أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين میرے اللہ بزرگ و برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو میرے اللہ بزرگ و برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو نام تیرے سے ابتدا میری نام تیرے سے ابتدا میری تیرے کلمے پہ انتہا میری تیرے کلمے پہ انتہا میری میرے اللہ بزرگ و برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو ہی رحمان اور رحیم بھی تو ہی رحمان اور رحیم بھی تو میرے مولا بڑا کریم بھی تو میرے مولا بڑا کریم بھی تو میرے اللہ بزرگ و برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو ہی خالق ہے چیز ہر ہر کا تو ہی خالق ہے چیز ہر ہر کا تو ہی مالک ہے روز محشر کا تو ہی مالک ہے روز محشر کا میرے اللہ بزرگ و برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو سر کو تیرے لیے جھکاتے ہیں سر کو تیرے لیے جھکاتے ہیں رزق تیرا دیا ہی کھاتے ہیں
رزق تیرا دیاں ہی کھاتے ہیں میرے اللہ بزرگوں برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو تیری رحمت کے طلبگار ہیں ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں ہم گرچہ کتنے ہی گنہگار ہیں ہم گرچہ کتنے ہی گنہگار ہیں ہم میرے اللہ بزرگوں برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو کر تو در گزر خطاؤں سے کر تو در گزر خطاؤں سے دور کر دے سبھی گناہوں سے دور کر دے سبھی گناہوں سے میرے اللہ بزرگوں برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو راہ مغزوب سے بچا ہم کو راہ مغزوب سے بچا ہم کو راہ مطلوب پہ چلا ہم کو راہ مطلوب پہ چلا ہم کو میرے اللہ بزرگوں برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو میرے اللہ بزرگوں برتر تو حمد تیری ہو سب سے اکبر تو الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین الى یوم الدین الحمدللہ آج 9 فروری 2020 کو سنڈے کے دن علمی و تحقیقی مجلس نمبر 102 کا انعقاد ہوگا انشاءاللہ آج انشاءاللہ ہمارے بلال مصطفیٰ بھائی مجھ سے 1-to-1 سوال کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد علی بھائی پہلا سوال بہت ہی کریٹیکل ہے حضرت اویسے کرنی رحمۃ اللہ علیہ کون تھے سنا ہے کہ وہ تابعی تھے لیکن ان کا مرتبہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ والا تھا حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور مولا علی علیہ السلام کو بھی حکم دیا تھا کہ تم لوگ بھی اویسے کرنی رحمۃ اللہ علیہ سے اپنے حق میں دعا کروانا ہم نے بڑے بزرگوں سے اور علماء سے یہ بھی سن رکھا ہے کہ حضرت اویسے کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے دانت بھی توڑ ڈالے نعوذ باللہ اور اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ عاشقانہ ادا ایسی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی خاطر آسمانوں سے کیلے کا درخت اتارا استغفراللہ کیونکہ دانت توڑنے کے باعث وہ کھا نہیں سکتے تھے یہ تمام باتیں درست ہیں یا محض کہانیاں ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیے گا کہ یہ سلسلہ اویسیہ کیا چیز ہے دیکھیں جی کچھ تو اس میں کہانیاں ہیں اور کچھ واقعی حقائق ہیں سیدنا اویس بن عامر الیمنی القرنی رحمہ اللہ تعالی
ورضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام خیر التابعین میں سے ہیں. اچھا یہ لفظ ہے اویس, ہم ویسے بول رہے ہوتے ہیں اویس, اویس لفظ نہیں ہے. جو الف ہے نا جسے عربی میں حمزہ کہتے ہیں, اس کے اوپر پیش ہے, پھر واو کے اوپر زبر ہے, اویس. ٹھیک ہے, ان کا نام تھا اویس بن عامر, اور قبیلہ مراد سے یہ تعلق رکھتے تھے یمن میں, اور اس کی سب برانچ تھی قرن, اس کی وجہ سے ان کو الیمنی القرنی کہا جاتا ہے. رحمہ اللہ تعالی ورضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام. اہل سنت میں میرے بھائیوں چار تابعین ایسے ہیں جنہیں اول الازم تابعین کہا جاتا ہے, یعنی تابعی کون, جو صحابہ کرام علی مردوان کی صحبت اختیار کرتے ہیں, ان کی پیروی اختیار کرتے ہیں, جن کا مرتبہ صحابہ کرام کے بعد سب سے زیادہ ہے اس امت میں. جو بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے بہتر زمانہ میرا, اس کے بعد ان کا جنہوں نے مجھے دیکھا میری صحبت اختیار کی, یعنی صحابہ کا, اس کے بعد ان کا جنہوں نے ان کی زیارت کی یا صحبت کی, اور اس کے بعد ان کا جنہوں نے ان کی زیارت اور صحبت کی, یعنی صحابہ تابعین اور تبع تابعین, ان کو خیر القرون, بہترین زمانوں کے لوگ. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس زمانے میں جو تھا وہ اچھا ہی تھا, ایسا نہیں, یعنی ڈومیننٹ لوگ اچھے لوگ تھے. تو انہی میں سے سیدنا اویس بھی ہیں, اور جو خیر التابعین ہیں, جو تابعین کے گروہ میں سب سے افضل لوگ ہیں, ان میں چار بندے ہیں. نمبر ون سیدنا اویس بن عامر القرنی, نمبر ٹو سیدنا حسن بصری, نمبر تھری سیدنا سعید ابن جبیر, اور نمبر فور سیدنا سعید ابن مسیب. یہ چار اول الازم تابعین میں سے ہیں, اور ان میں بھی ٹاپ آف دا لسٹ سیدنا اویس ہیں, کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث کے اندر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کو خیر التابعین میں سے فرمایا ہے. وہ آگے میں انشاءاللہ حدیثیں بیان کر دوں گا. اور یہ ایسی شخصیت ہیں جن پہ سنی اور شیعہ دونوں کا اتفاق ہے, یہ ان کا سب سے بڑا پلس پوائنٹ ہے کہ اویس ابن عامر القرنی کو سنی اور شیعہ دونوں بزرگ تابعین میں سے مانتے ہیں. لہذا یہ ان کی یعنی جو آپ خصوصیات گنوائیں گے اس میں پروٹوکول میں ایک یہ بھی چیز ہے, ورنہ سنی شیعہ کنفلکٹ جس لیول پہ اترا ہوا ہے یہاں پہ تو صحابہ بھی اپنے اپنے لوگوں نے منے ہوئے ہیں سوائے چاند دیکھ کے جو کامن ہے, تو وہاں پہ تابعین بھی اگر کوئی کامن ہوتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا ایک اعزاز ہے جو سیدنا اویس ابن عامر القرنی رحمہ اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے. اچھا یہ جن چار تابعین کے میں نے نام آپ کو گنوائے یہ چاروں شیعہ علی میں سے تھے, یعنی مولا علی کی پارٹی کے لوگ, اور انہوں نے آل امیہ کی ماریں کھائیں پھر بھی انہوں نے اہل بیت کے فضائل بیان کرنا کبھی نہیں چھوڑے, چاہے وہ ویسے کرنی ہوں, حسن بصری ہوں, سعید ابن جبیر ہوں اور سعید ابن مسیب ہوں. یہ ان چاروں کے اوپر میں ایک ایک گھنٹہ بول سکتا ہوں کہ انہوں نے کیا تکلیفیں اٹھائی ہیں اہل بیت کی شان کو پروموٹ کرنے کے لیے آل امیہ سے, چونکہ آج ٹاپک نہیں ہے میں اس کو سکپ کر رہا ہوں. رہے سیدنا اویس ابن عامر, تو یہ تو خیر التابعین میں سے ہیں, صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان قریب یمن کے لوگ تمہارے پاس آئیں گے, یعنی آپ علیہ السلام فرمایا میری وفات کے بعد جیسے اس اسلام پھیلے گا تو لوگ مسلمان ہو کے ظاہر ہے وہ پھر مرکز مدینہ شریف میں آتے تھے, تو تم دیکھو گے کہ یہ بڑے رقیق القلب لوگ ہیں, بڑی ان کے اندر رقت ہے, ان کے دلوں کے اندر دلوں کی نرمی ہے. پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا جو غرور اور تکبر ہے نا یہ اونٹ پالنے والے لوگوں میں ہیں, اور جو بکریاں پالنے والے لوگ ہیں نا یہ نرم دل لوگ ہوتے ہیں. ظاہر ہے وہ یعنی اونٹ والی خصوصیات پہ ٹرانسفر ہونا شروع ہو جاتی ہے نا, تو بکریوں والے, اس لیے آپ دیکھیں تمام انبیاء کرام علیہ السلام بکریاں چرایا کرتے ہیں, ان کو یہ پریکٹس کروائی جاتی تھی کہ امتیوں کا ریوڑ بھی تو ان کے حوالے ہونا ہے, تو ان کی پہلے اللہ تعالیٰ پریکٹس کرواتا تھا. اسی طریقے سے صحیح بخاری میں ایک بڑی مشہور حدیث ہے کہ آپ علیہ السلام نے دعا فرمائی اے اللہ ہمارے شام میں برکت نازل فرما,
پھر فرمایا اے اللہ ہمارے یمن میں برکت نازل فرما. تو کچھ نجدی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کریں. تو آپ نے پھر اپنی دعا رپیٹ کی, اے اللہ ہمارے شام میں برکت نازل فرما, ہمارے یمن میں برکت نازل فرما. تین دفعہ رپیٹ کی, اور چوتھی دفعہ آپ نے فرمایا کہ نجد میں تو زلزلے ہوں گے اور وہاں سے شیطان کا سینگ نکلے گا. نجدی والا سوال بھی انشاءاللہ میں ایز اے اسپیشل سوال کبھی لوں گا, اس کے اوپر بھی ڈسکشن کروں گا. جستا تو میں نے کئی ایک ویڈیوز میں کی ہے, اپنے کربلا والے ریسرچ پیپر میں بھی کی ہے. آج مال نہیں کہ میں اس کی طرف جاؤں. یہ حدیث میں اس لیے آپ کو سنا رہا ہوں کہ یمن وہ علاقہ تھا جس کی ایز اے ہول آپ علیہ السلام نے تعریف فرمائی کہ یہ ایمان والے لوگ ہیں, اور سٹل آج تک, اور یہ قیامت تک ان کو فضیلت حاصل ہے. آج بھی یمن کے لوگ, یہ تو سعودیہ اور وہ حوثی باغیوں کا اپنا پولیٹیکل اختلاف چل رہا ہے, ورنہ یمن کے لوگ واقعی وہاں پہ بھی جو شیعہ کا گروہ بھی پایا جاتا ہے وہ زیدیہ ہے, اور وہ اہل بیت اور صحابہ سے وہ عقیدت رکھتے ہیں جو سنیوں میں بھی اس لیول کی نہیں پائی جاتی ہے. تو وہ خام خواہ کہہ دیتے ہیں وہ رافدی ہیں, وہ رافدی نہیں ہیں, وہ زیدیہ ہیں جو واقعی ٹرو شیعہ نے علی الحمدللہ خلفائے راشدین کے ماننے والے ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین و علیہم السلام اجمعین. تو اب ایسے کرنی جو تھے نا, یہ بھی یمن کے رہنے والے تھے. شام اور یمن جس کے لیے دعائیں کی گئیں, یمن کے رہنے والے قبیلہ مراد کی سب ایک شاخ تھی قرن, اس کے ساتھ ان کا تعلق تھا الحمدللہ. اچھا, صحیح مسلم میں اوپر تلے اکٹھی تین حدیثیں ہیں اویسے کرنی کے بارے میں. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6490 سے لے کر 492 تک, یعنی 6490, 491 اور 492. اس کے اوپر چیپٹر ہی ہے اویس القرنی کی فضیلت کا بیان. اور یہ تینوں حدیثیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے ہیں. یہ جو مولا علی کا ذکر آیا نا, ان احادیث میں مولا علی کا ذکر نہیں ملتا, وہ ہمارے چند وائزین نے مولا علی کا بھی بیچ میں نام داخل کر دیا. بیسیکلی حضرت عمر سے یہ ساری چیزیں ریلیٹڈ ہیں, جو مسلم شریف میں آپ اوپر تلے یہ تین احادیث پڑھ سکتے ہیں. اب یہ وہ تینوں احادیث اتنی امپورٹنٹ ہیں کہ میں ان تینوں کو کوشش کروں گا کہ یہاں پر کور کروں. پہلی حدیث جو صحیح مسلم میں ہے وہ 6490 ہے, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. آپ نے روایت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اویس کرنی کے بارے میں کیا فرمایا تھا. وہ کانٹیکسٹ حدیث کا یوں شروع ہوتا ہے کہ اہل کوفہ کا ایک وفد امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وآلہ السلام کو ملنے کے لیے آیا. ان میں ایک ایسا بندہ بھی تھا جو سیدنا اویس کا مذاق اڑایا کرتا تھا, حالانکہ ان کے قبیلے کا تھا. تو سیدنا عمر کی عادت تھی, جب بھی حج کے موقع پر لوگ آتے تھے نا, تو ظاہر ہے لوگ پھر آپ کو آ کے ملتے بھی تھے. آپ ہر سال ہی حج کیا کرتے تھے, تو لوگوں کی خواہش ہوتی تھی امیر المومنین کی زیارت بھی ہو جائے گی, اور وہ ان کے لیے پیر و مرشد بھی تھے, بیعت بھی کی ہوئی تھی, سب کچھ تھا, صحابی بھی تھے. تو اس وفد, جب بھی کوئی وفد آتا نا, تو خصوصاً کوفے سے, تو حضرت عمر فاروق کی عادت تھی ان سے پوچھا کرتے تھے کہ بھئی تم میں سے کوئی شخص اویس ابن عامر کو جانتا ہے؟ تو وہ جو بندہ حضرت اویس کا مذاق اڑایا کرتا تھا نا, ان کے قبیلے کا بندہ, آج بھی دیندار لوگوں کا لوگ مذاق اڑاتے ہیں, پاگل ہیں, فنیٹکس ہیں, یہ تو نہیں ہے بالکل ہی دنیا چھوڑ کے بیٹھ جاؤ, اچھا جی دین دنیا ساتھ لے کے چلو. حالانکہ جو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے نماز بھی انہوں نے کبھی پڑھی ہوتی, اور آپ کو مشورہ دے رہے ہوتے ہیں دین دنیا ساتھ, یعنی 24 گھنٹہ میں سے 12 اللہ کے لیے 12 دنیا کے لیے. نہیں, ایک گھنٹہ نہیں دے سکتے 5 نمازوں کا, وہ ملا کے کمبائن. تو بتایا گیا کہ یہ امیر المومنین. تو پوچھا کہ تم اہل قرن میں سے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں جی میں قرن میں سے ہوں. تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خود سنا تھا, حضرت عمر کہتے ہیں کہ تمہارے پاس یمن میں سے ایک آدمی آئے گا اویس بن عامر, اس کی ایک والدہ ہے جس کی خدمت کی وجہ سے اسے مشغولیت ہے, یعنی وہ میری خدمت میں اس لیے حاضر نہیں ہو سکا کہ اپنی ماں کی خدمت کرتا ہے, اور اس کی ماں کا کوئی اور ایسا رشتہ دار نہیں جو اس کو لک آفٹر کر سکے. اس کے جسم پر برس کی بیماری کے داغ تھے, پھر اس نے اللہ سے دعا کی تو وہ جسم سے داغ جاتے رہے, اب صرف ایک درہم کے برابر داغ اس کے جسم پہ باقی ہے اس بیماری کا, وہ بیماری اللہ تعالیٰ نے دور کر دی ہے.
اور تم میں سے جو شخص بھی اس سے ملے اپنی مغفرت کی دعا اس سے کروائے. اچھا نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ اس سے جو ہے وہ مال و دولت کی دعا کروائے. استغفار کے الفاظ ہیں, اپنے لیے استغفار کروائے کہ وہ اللہ کے حضور تمہارے لیے استغفار کریں. اس سے اگلی حدیث جو صحیح مسلم کی ہے 6491, اس میں الفاظ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان خیر التابعین رجل یقال له اویس, بے شک تابعین میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جس کا نام اویس ہوگا. اب خیر التابعین خود ہی نبی علیہ السلام نے گریڈنگ کر دی, جس طرح ہم گریڈنگ کرتے وقت سیدنا ابوبکر عمر عثمان علی کو ٹاپ پہ لے کے آتے ہیں, تو تابعین میں ٹاپ پہ کون؟ اویس ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام ورحمہ اللہ تعالی. تو وہ خیر التابعین میں سے ہے, تم میں سے جو شخص اس سے ملے اپنے حق میں دعائے مغفرت کروائے, اور وہ شخص ایسا ہے کہ اگر وہ اللہ کے نام کی قسم کسی معاملے میں اٹھا لے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کو پورا کر دے گا. سبحان اللہ, بہت بڑی فضیلت ہے. جو بخاری مسلم میں حدیث ہے نا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں اگر کسی معاملے میں اللہ پر قسم کھا دے نا تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم پوری کر دیتے ہیں. یہ وہ حدیثیں ہیں جو بیان کر کر کے نا اپنے ننگے پیروں کو لوگ ثابت کر رہے ہوتے ہیں. سر جن کو نماز نہیں آتی, تجوید کے ساتھ اذکار نہیں آتے, وضو غسل کا طریقہ صحیح طریقے سے نہیں آتا, ان کے بارے میں یہ حدیثیں نہیں ہیں. وہ تو ان درویشوں کے لیے ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں اللہ کے لیے دی تھی, اپنی عبادت کروانے کے لیے نہیں, اللہ کی عبادت کرنے کے لیے. اپنے آپ کو انہوں نے مٹایا ہوا تھا. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے کبھی یہ نہیں کہا تھا ہم اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک اپنے سارے مریدوں کو نہ لے جائیں. کتنے ایک جا کے پتہ چلے گا. یہ وہ لوگ نہیں تھے جو اتنے متکبرانہ جملے بولتے ہوں کہ تمام ولیوں کی گردن پہ میرا پاؤں ہے. جن کی طرف منسوب بھی کیا انہوں نے بھی نہیں یہ بولا ہوا. ہم ان کو نہیں کریٹیسائز کر رہے, ان کے جو یہ فالوورز ہیں نا ان کو کریٹیسائز کر رہے ہیں کیوں جھوٹی باتیں ان کی طرف تم لوگوں نے منسوب کی ہیں. اچھا جو تیسری حدیث ہے نا صحیح مسلم کی 6492, وہ بڑی لمبی حدیث ہے اور بڑی رکت انگیز حدیث ہے, اور وہ بھی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے ہے. اس میں بھی یہ الفاظ موجود ہیں کہ ایسے اللہ کے نیک بندے جو اللہ پر قسم کھا لیں کہ اللہ ان کی قسم پوری کرے, اویس ابن عامر بھی ان میں سے ہیں. وہ حدیث یوں ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حج کے موقع پر لوگ ملنے کے لیے آتے تھے نا تو ان کی عادت تھی کہ وہ ہر دفعہ ان کا انٹرویو کیا کرتے تھے, خصوصاً یمن کے جو لوگ تھے, کوفے کے لوگ تھے, کیونکہ کوفے میں بھی کرن قبیلہ آباد تھا. اسی طریقے سے ایک دفعہ وہ انٹرویو کر رہے تھے تو آپ نے پوچھا کہ تم میں سے کوئی شخص اویس موجود ہے, تو بائی چانس اس سفر کے اندر سیدنا اویس بھی آئے ہوئے تھے خود امیر المومنین کے پاس. تو آپ نے اسے پوچھا تم اویس ہو؟ ان کا ہاں. قبیلہ کرن سے تعلق رکھتے ہو؟ ہاں. اچھا تمہاری ماں ہے جس کی خدمت کی مشغولیت کی وجہ سے نبی علیہ السلام کے پاس نہیں حاضر ہو سکے تھے اور اس کی کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے بوڑھی ماں کا؟ ان کا جی ہاں. اور تمہیں برس کی بیماری بھی تھی, پھر تم نے اللہ سے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے تمہاری بیماری دور کر دی اور صرف ایک درہم جتنا نشان تمہارے جسم پہ باقی رہ گیا برس کا, تم وہی ہو؟ ان کا ہاں جی میں وہی ہوں. تو پھر سیدنا عمر نے کہا کہ میں نے تو نبی علیہ السلام سے تمہارے بارے میں یہ سنا تھا کہ جو شخص اس سے ملے اس سے اپنے لیے دعائے مغفرت کروائے. ہائے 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 ہائے, ایک صحابی تابعی کو کہہ رہا ہے. سر آپ ذرا امیجن کریں. تو اور تمہارے بارے میں فرمایا تھا کہ تم کسی معاملے میں اللہ پر قسم کھا لو اللہ وہ قسم بھی پوری کر دے گا, تو تم میرے لیے دعائے مغفرت کرو. پہلے تو وہ تھوڑے ریلکٹنٹ ہوئے, ظاہر ہے امیر المومنین کروڑوں ایسے کرنی سیدنا عمر کی جوتیوں پہ قربان, مرتبہ تو ظاہر ہے وہ. تو پھر حضرت عمر نے جب کہا کہ مجھے نبی علیہ السلام نے حکم دیا تھا تو میرے لیے دعا کرو, تو پھر انہوں نے ان کے لیے دعا کی. یہاں میں ایک شرعی مسئلہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو افضل شخص ہے وہ مفضول سے دعا کروا سکتا ہے, جو افضل شخص ہے وہ ایسے شخص سے دعا کروا سکتا ہے جو اس سے کم افضل ہو, جس پہ اس کی فضیلت ہو.
اب یہ تو ڈفرنس ہی کچھ نہیں ہے. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ جس شخص نے اذان کا جواب دیا, یعنی وہی کلمات ریپیٹ کیے, ڈیٹیلڈ حدیث مسلم میں آتی ہے, بخاری میں بھی ہے, اس کے بعد ایک دفعہ درود شریف پڑھا اور پھر اللہ کے حضور میرے لیے وسیلہ کے مرتبے کی دعا کی, جو جنت میں ایک مقام ہے اور میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ وہ کائنات میں ایک شخص کو ملنا ہے اور وہ میں ہی ہوں, تو جس نے بھی میرے لیے دعا کی کہ مجھے اللہ وہ وسیلہ کا مقام دے تو میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو جائے گی. صلوات بر محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. اب مجھے بتائیں نبی علیہ السلام کو ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے؟ وسیلے کا مقام تو ان کو مل چکا ہے, لیکن دنیا میں کروڑوں لوگ سینکڑوں سال سے حضور کے لیے دعا کر رہے ہیں. ایون یہ جو ہم نے درود شریف پڑھائی ہے, کیا یہ بھی نبی علیہ السلام کے حق میں دعا ہے؟ تو جو مفضول, یعنی ہم مفضول ہیں, اپنے سے بہت افضل شخصیت یعنی امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جو سید الاولین والآخرین ہے, شفیع المذنبین ہے, رحمت للعالمین ہے اور خاتم النبیین ہے, امام الانبیاء والمرسلین ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انہیں ہماری دعاؤں کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب کا ذکر اپنے بندوں سے سننا اچھا لگتا ہے. بغیر ریزیملنس کی میں بات کر رہا ہوں, کسی فقیر نے اگر کسی بڑے بادشاہ سے کوئی بھیک مانگنی ہوتی ہے تو کیا کہتا ہے؟ تیرے بچوں کی خیر. حالانکہ اس کے بچے اس پہ تو ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے ہیں, لیکن اس کی تعریف کر کے وہ اس کے حضور مقام حاصل کرنا چاہتا ہے. تو نبی علیہ السلام کا اللہ کے ساتھ جو رشتہ ہے خالق اور مخلوق کا, وہاں تو ظاہر ہے اولاد والا معاملہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو بھی خوشی اس بات سے محسوس ہوتی ہے کہ اس کے نبی علیہ السلام کے ریفرنس سے اس کی طرف متوجہ ہوا جائے. صلاۃ بر محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھا یہ جو حدیث تھی نا 6492, اس میں آگے بھی کچھ الفاظ ہیں. جب دعا کروا لیتے ہیں پھر حضرت عمر کہتے ہیں کہ اویس میں گورنر کوفہ کو تیرے لیے خط نہ لکھ دوں کہ ذرا تیرا خیال رکھا کرے. ہم میں سے کوئی ہوتا کہتے ہیں حضور ضرور لکھے. ہائے ہائے ہائے, سر جو اللہ کے ساتھ لگ جاتے ہیں نا ان میں غنا آ جاتا ہے. ان کا علم نہیں, مجھے اس کی حاجت نہیں ہے, مجھے تو بوریا نشین اور بسیدہ کپڑوں میں جو ملبوس لوگ, درویش لوگ, ان کے ساتھ بیٹھنا پسند ہے, مجھے کسی دنیاوی غرض کی حاجت نہیں. یعنی وہ چار ہزارہ کوفہ وہ چھاونی تھی جو حضرت عمر نے قائم کی تھی, فوجی چھاونی, ایک سینٹرل مقام تھا جہاں سے رومن اور پرشین امپائر جس کو مسلمانوں نے ڈھیر کیا تھا ان کے سینے میں وہ کوفہ شہر آباد کیا تھا کہ وہاں سے آپ دونوں سپر پاورز میں بغاوت کو کچل سکیں. خطرہ تو رہتا ہے نا. تو انہوں نے کہا یا حضرت مجھے اس کی کوئی حاجت نہیں ہے. اور پھر وہ سیدنا اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام واپس گئے تو ایک بندہ جو یہ ساری مجلس, جس کو اس مجلس کی خبر تھی, وہ وہاں پہ ان کو کوفے میں جا کے ملا, جو جس نے حضرت عمر سے یہ چیزیں سنی ہوئی تھی کہ اس طرح ایک بندہ ہے جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا. تو وہ حج کرنے کے بعد جب حضرت عمر سے ہو کے وہاں واپس گیا تو اس اسپیسیفک مجلس میں تو نہیں تھا, حضرت عمر کی مجلس میں بیٹھا تھا جس میں انہوں نے غائب میں ان کا ذکر کیا تھا, غائبانہ ذکر. تو وہ حضرت اویس کے پاس گیا اور کہا کہ امیر المومنین سے میں ہو کے آیا ہوں, میں حج پہ بھی گیا ہوا تھا, تو آپ میرے لیے دعا کریں. تو حضرت اویس نے کہا کہ تم اتنے مبارک سفر حج سے آئے ہو, تمہیں چاہیے میرے حق میں دعا کرو, تم مجھ سے دعا کیوں کروا رہے ہو؟ تو ان کا حضرت آپ کے بارے میں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اویس کو ملے تو اس سے دعا کروائے. تو انہوں نے کہا تم لگتا ہے کہ عمر ابن خطاب سے مل کے آئے ہو. ان کا جی مجھے انہوں نے یہ بات بتائی ہے. تو پھر انہوں نے ان کے لیے دعا کی اور پھر یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلنا شروع ہوئی. تو حضرت ویسے کرنی کوفہ شہر چھوڑ کے وہاں سے چلے گئے کہ میں ایسے شہر میں رہنا بھی پسند نہیں کروں گا جہاں لوگ مجھے اس عزت کی نگاہ سے دیکھ رہے ہوں. کس ذرہ والے وہ لوگ تھے,
یہاں تو لوگ یعنی شہرت کے بھوکے ہوتے ہیں، فیم کے بھوکے ہوتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا اللہ کے ساتھ تعلق ہے، ان کو ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کوئی ریاکاری والا عنصر ہمارے اعمال کے اندر داخل نہ ہو جائے، وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ شہر چھوڑ کے چلے گئے جب لوگوں کو ان کی عظمت کے بارے میں پتہ چلنا شروع ہوا، تاکہ لوگ میرے پاس نہ آئیں۔ آپ لوگ ہوتے تو شاید ٹکٹ لگا کے بیٹھ جاتے، جنہیں جنہیں دعا کرانی ہے تو ٹکٹ کٹاؤ تو لینڈ بڑھاؤ۔ تو اسی لیے ہم جیسے لوگوں کے بارے میں بشارتیں بھی نہیں ہیں، جن کا یہ اعلیٰ ظرف تھا نا انہیں کو اسی قسم کی گارنٹیاں دی گئی تھی، الحمدللہ۔ اچھا، المستدرک للحاکم علی الصحیحین، جو بخاری مسلم کی شرائط کے اوپر کتاب امام حاکم نشاپوری المتوفہ 405 ہجری نے لکھی ہے، اس میں اویسے کرنی کے اوپر ایک پورا چیپٹر ہے جس میں 14 احادیث ہیں۔ انٹرنیشنل امریکہ کے مطابق 5716 سے لے کر 5729 تک پورا چیپٹر ہے اویسے کرنی کے اوپر، رحمہ اللہ تعالی و رضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام۔ اچھا، یہ جو میں دعائیں دیتا ہوں نا، یہ آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں، رحمہ اللہ بھی، رضی اللہ عنہ بھی، علیہ السلام بھی۔ آج میں اس پہ بولنا نہیں چاہتا، میرا یوٹیوب پہ کلپ دیکھ لیں، رضی اللہ عنہ پہ دھوکہ۔ میں نے اہل سنت کی مین سٹریم کی کتابوں سے ثابت کیا ہے کہ یہ جو ہم نے ڈویژن کر لی ہے نا کہ علیہ السلام انبیاء کے لیے ہے، صحابہ کے لیے رضی اللہ عنہ ہے، غیر صحابہ کے لیے رحمہ اللہ، یہ کوئی تفریق نہیں تھی، اور اس میں میں نے سارے دلائل رکھے ہیں کہ یہ فرقہ واریت کی وجہ سے تفریقات ہوئی ہیں، پہلے یہ نہیں ہوتی تھی۔ آج چونکہ محل نہیں کہ میں اس ڈیٹیل میں جاؤں، المستدرک للحاکم کی جو 14 احادیث ہیں میں ساری تو نہیں کور کروں گا، اس میں کچھ ضعیف احادیث بھی ہیں، کچھ صحیح بھی ہیں، اور میں ان کا لب لواب آپ کے سامنے صحیح الاسناد احادیث کا رکھ دیتا ہوں۔ کہ اویسے کرنی رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں المستدرک للحاکم میں آتا ہے کہ وہ 37 ہجری میں جنگ صفین میں مولا علی کی طرف سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے، اس وقت ان کی عمر 63 ایئرس تھی، یعنی آپ سمجھ لیں کہ یہ حضرت علی کے آلموسٹ ہم عمر ہی تھے، 3 سال ہی چھوٹے تھے، کیونکہ مولا علی جب شہید ہوئے اس وقت ان کی بھی آلموسٹ عمر 63 ایئرس تھی، 63 یا 64 تھی، تو وہ جنگ صفین کے 3 سال کے بعد 40 ہجری کے اندر سیدنا علی شہید ہوئے ہیں۔ سیدنا اویس ابن عامر رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں المستدرک للحاکم کی ان احادیث میں ملتا ہے کہ انہوں نے، مولا علی نے جب جنگ صفین کے موقع پر کہا کہ کون ہے جو بیعت کرے موت کے اوپر کہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے گا، تو ان میں اویسے کرنی بھی شامل تھے جنہوں نے مولا علی کے ہاتھ پہ بیعت کی۔ اور انہی حاکم کی احادیث میں آتا ہے کہ جنگ صفین کے دوران حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک فوجی نے بلند آواز سے پوچھا، کیا تم میں اویس ابن عامر ہیں حضرت علی کے سپورٹرز میں، لڑنے والوں میں؟ تو بتایا گیا کہ ہاں، تو اس نے کہا کہ مجھے نبی علیہ السلام کی حدیث پہنچی ہے کہ تابعین میں سب سے بہترین شخص اویس ابن عامر القرنی ہے، اس نے اپنے گھوڑے کو ایڑی لگائی اور حضرت معاویہ کی فوج چھوڑ کے حضرت علی کی طرف آ گیا۔ وہ اس بات پہ، جس طرح کہ عمار ابن یاسر کی وجہ سے کتنے لوگ آئے، حضرت معاویہ جنگ کیوں ہارے تھے صفین؟ کیونکہ جب عمار ابن یاسر کو لوگ دیکھتے تھے نا حضرت علی کی طرف، اور پھر بعد میں وہ شہید بھی ہو گئے، تو جو بخاری مسلم میں حدیث ہے صحیح بخاری میں 2812، عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی، عمار ان کو اللہ اور جنت کی طرف بلائے گا، وہ جماعت دوزخ کی طرف بلائے گی، تو پھر لوگ ان کے بڑے قریبی ساتھی بھی حضرت معاویہ کا ساتھ چھوڑ گئے شہادت عمار کے بعد۔ آج ٹاپک نہیں ہے اس لیے میں اس کو اسکپ کرتا ہوں۔ بھارت سیدنا اویسے کرنی رحمہ اللہ تعالی کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ انہوں نے مولا علی کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، ان کے مریدین میں سے ہے، ان کے اصحاب میں ہی شامل ہوئے۔ اچھا، انہی احادیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا ایک شخص ایسا ہے کہ جس کی شفاعت سے بنو تمیم سے زیادہ لوگ، اس قبیلے سے زیادہ لوگ اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا، اور وہ اویس ابن عامر القرنی ہے۔ کیونکہ نبی علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں پہ بخاری مسلم میں درجنوں احادیث ہیں کہ شفاعت کا دروازہ کھلے گا، ونس جب یہ دروازہ کھل جائے گا نا، اس کے بعد پھر باقی انبیاء بھی شفاعت کریں گے، فرشتے بھی شفاعت کریں گے، اللہ کے نیک بندے بھی شفاعت کریں گے۔ نیک بندے وہ نہیں جو اپنی عبادت کرواتے ہیں، جو واقعی جینون نیک لوگ ہیں، صحابہ، تابعین، تبع تابعین اور صحیح العقیدہ جو مسلمان ہیں۔ تو بنو تمیم بہت بڑا قبیلہ تھا عرب کا، اس سے زیادہ لوگ اویسے کرنی کی شفاعت سے جنت میں جائیں گے۔
انہی احادیث میں حاکم کی آتا ہے کہ کسی نے پوچھا کہ آپ کو یہ مرتبہ کیسے ملا، تو انہوں نے ایک ہی جملہ بولا، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، اس کی مرضی جسے مرضی دے دے، ھذا من فضل ربی. انہوں نے کچھ نہیں کہا کہ میں نے بہت بڑا کارنامہ کیا. ٹھیک ہے، ہم تو ویسے اس کو اجتہادن کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ماں کی خدمت کی، ماں کی خدمت بڑے لوگوں نے کی ہوگی، بہرحال وہ اللہ کی مرضی ہے. اور بعض جو وائزین ہیں وہ ماں کو بیچ میں لا کے نا تو یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں بس ماں کی خدمت کر لو بے شک نمازیں نہ پڑھو. یہ ان کی زندگی میں سے ایک پہلو تھا، اصل چیز یہ تھی کہ گاڈ کانشسنیس تھی ان کے اندر. انہی حاکم کی احادیث میں آتا ہے، المستدل حاکم میں، کہ وہ فرمایا کرتے تھے لوگوں کو واعظ و نصیحت کرتے ہوئے جب کوئی ان کے پاس کوئی چلا جاتا تھا کہ تم اپنے آپ کو یوں سمجھو جیسے تم پوری دنیا کے قاتل ہو، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو اس عاجزی کے ساتھ پیش کرو. ایک قتل کیا ہو تو وہ کتنا بندہ اللہ سے ڈرتا ہوگا، گویا تم نے پوری دنیا کو قتل کیا ہوا ہے نا، تو جتنے بڑے مجرم تم ہوگے نا اپنے آپ کو ہر وقت اسی طرح کا مجرم سمجھا کرو. یہ ان کے اندر خدا خوفی موجود تھی. اچھا، انہی حدیث میں ایک بڑی ڈیٹیل حدیث ہے، اس کی صحت میں گویا ویسے تو اختلاف ہے، 5726 نمبر المستدل حاکم میں، حرم بن حیان والی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، وہ بھی تابعین میں سے ہیں. بس اس میں کچھ چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں انمول موتی ہیں، میں بیان کر دوں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ ہم ان چیزوں کو ڈسکس کر لیں. اس میں سیدنا اویس کرنی رحمہ اللہ تعالیٰ سے حرم بن حیان جو تھے، حرم را کے نیچے زیر ہے، یہ تابعی تھے، یہ ملنے کے لیے آئے تو کچھ نصیحتوں کے لیے کہا، تو انہوں نے نصیحت جو کی وہ قرآن سے کی. تو وہ کون سی قرآن کی آیات تھیں جو ویسے کرنی نے پڑھی؟ وہ ہیں سورہ الدخان، پارا نمبر ہے 25، اس کی چند آیات سیدنا ویسے کرنی نے ان کے سامنے تلاوت کی، آیت نمبر 38 سے لے کر 42 تک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، اور ہم نے نہیں پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو کھیل کود کے لیے، اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اس کو کھیل کود کے لیے. یعنی یہ دنیا کھیل کود کے لیے نہیں ہے، پرپز فل ہے، اس کا ایک مقصد ہے جس کے لیے کائنات پیدا کی گئی ہے. ما خلقناہما الا بالحق، ہم نے ان کو نہیں پیدا کیا مگر حق کے ساتھ، پرپز فل، با مقصد. ولکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس حقیقت سے ناواقف ہیں، وہی سمجھتے ہیں کھانا پینا مر جانا بس یہی مقصد ہے جس طرح جانور کر رہے ہیں. ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین، بے شک جو فیصلے کا دن ہے اس دن تم سب کے سب لوگوں کو اللہ کے حضور جمع ہونا ہے. یوم لا تغنی مولاً عن مولاً شیئا، اس دن کوئی دوست کسی دوسرے دوست کے کام نہیں آئے گا. ولا هم ينصرون، لا ہی ان کی مدد کی جائے گی. الا من رحم اللہ، مگر جس پر اللہ رحم کرے. انہ هو العزیز الرحیم، بے شک اللہ تعالی غالب ہے رحم فرمانے والا ہے. یعنی قیامت کے دن کسی کی دوستی کام نہیں آئے گی سوائے یہ کہ اللہ جس پر رحم فرمائے، نہ کوئی کسی کا مددگار ہوگا. یہ وصیتیں حرم بن حیان کو کی اویس کرنی نے رحمہ اللہ تعالی، کہ بھائی اپنی آخرت کی تیاری کر لو. اس پہ رکے نہیں، اس کے بعد انہوں نے کہا، اے حرم تیرا باپ بھی مر گیا، عنقریب تو بھی مر جائے گا، حضرت آدم بھی فوت ہو گئے، حضرت نوح بھی فوت ہو گئے، حضرت ابراہیم بھی فوت ہو گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی فوت ہو گئے، اور محمد رسول اللہ بھی فوت ہو گئے، اور خلیفۃ المسلمین ابو بکر بھی دنیا سے چلے گئے، اور عمر ابن خطاب بھی. تو کہنے لگے امیر المومنین عمر ابن خطاب کو تو میں مل کے ہوں، وہ تو زندہ ہے. تو انہوں نے کہا، عنقریب تمہیں میری اس بات کا علم ہو جائے گا، یعنی ان کو بھی تو موت آنی ہے، وہ بھی تو مر جائیں گے. تم اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرو، ہر وقت اپنے موت کے معاملے میں سیریس رہو. پھر انہوں نے درود شریف پڑھا، صلاۃ بر محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، پھر کچھ مختصر دعائیں کی، اور اس کے بعد کہا کہ اے حرم میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لینا. آپ کے بزرگ بابے جو ہیں وہ کہتے ہیں ہمارے بزرگوں کے شجرے پکڑ لینا،
اور آپ حیران ہوں گے کہ تصوف میں یہ دونوں پرسنالٹیز ٹاپ آف لسٹ تابعین میں شمار کی جاتی ہیں، حرم بن حیان بھی اور ویسے کرنی بھی، باقاعدے سلسلے بنائے ہوئے ہیں ان سے، اور وہ وسیع کریں قرآن کو پکڑ لینا، یعنی مردے پکشوان لیکن نہیں، قرآن کی توحید پر عمل کرنا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا ویسے کرنی المدد نہ کہنا، اللہ ہی کو پکارنا. اور پھر انہوں نے وصیت کی کہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنا، یعنی برے لوگوں سے بچنا جو نیکوکار ہیں. نیکوکار وہ جو اللہ کی عبادت کرواتے ہیں، اپنی پرستش نہیں کرواتے. اور کہا کہ نبی علیہ السلام پر درود شریف کثرت سے پڑھتے رہنا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اور چوتھی چیز فرمائی کہ اپنی موت کو یاد رکھنا، بار بار اس چیز کو انہوں نے ریپیٹ کیا. اب رہا جو یہ سلسلہ اویسیہ کا پوچھ رہے تھے، وہ کہتے ہیں کہ سلسلہ اویسیہ اس طرح ہے، کہانی تو انہوں نے حدیث سے لینی ہوتی ہے، سارے مسلمانوں کو جو ڈاج کروانی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیں اویسے کرنی جو ہے نبی علیہ السلام سے فزیکلی ملے نہیں تھے، اس کے باوجود نبی علیہ السلام کا فیض ادھر ٹرانسفر ہوا. لہٰذا ہمارے جو پیر فقیر جو ایک دوسرے سے ملے نہیں ہوئے، کوئی کسی قبر پہ جا کے فیض لے لیتا ہے نا، تو وہ سلسلہ اویسیہ ہوتا ہے. دیکھو کڈی وڈی کہانی کڈی. اسی کے تحت وہ کہتے ہیں نا کہ امام جعفر کے مرید جو ہیں وہ بائیزید بستامی ہیں. وہ بائیزید بستامی والا میرا کلپ دیکھ لیں، اس میں میں نے کتنی انجینئرنگ کی ہے کہ بھی بائیزید بستامی 191 ہجری میں پیدا ہوئے ہیں اور امام جعفر صادق 148 ہجری میں 40 سال پہلے آلموسٹ کم از کم فوت ہو چکے تھے. وہ اگلی کہانی کا تھا، نہیں وہ قبر پہ جا کے نا انہوں نے فیض حاصل کیا تھا، وہ سلسلہ اویسی ہے. اسے پوچھے ویسے کرنی تو حضرت عمر کی اور مولا علی کی بیعت کرتے رہے ہیں، انہوں نے نبی علیہ السلام کی تو قبر پہ جا کے بیعت نہیں کی ہے، جو فزیکل بندہ سامنے موجود ہے اس کی بیعت کی ہے. یہ قبر والا سلسلہ آپ نے وہاں سے کہاں سے نکال لیا؟ اور پھر مسلم شریف کے مقدمے میں میں نے آپ کو بتایا نا کہ تابعین میں ایک شخص آگے کہتا ہے کہ جب جنگ صفین کے موقع پر ابن مسعود آئے تھے، انہوں نے ہم سے ایک حدیث بیان کی تھی، تو باقی تابعین کہتے ہیں کہ ابن مسعود تو 33 ہجری میں فوت ہو چکے تھے اور جنگ صفین 37 ہجری میں ہوئی ہے. ابن مسعود مرنے کے 4 سال کے بعد قبر سے نکل کے تمہیں حدیث بیان کر کے چلے گئے؟ ایسے ہو سکتا ہے وہ قبر سے نکل آئے؟ اور یہاں تو 40 سال بعد بزرگان دین کو نکال کے ان سے باتیں کر رہے ہیں. تو یہ سلسلہ ویسی ہے جو ہے بالکل جعلی ہے. اور اگر آپ نقشبند سلسلے کو بھی دیکھیں گے اس میں بھی آپ کو یہ سارے لنکیج مس نظر آئیں گے، یہ بازید اور امام جعفر کا بھی، اور آگے بازید اور ان کے مرید ابو الحسن خرقانی کا بھی، وہ بھی مرنے کے بعد دنیا میں تشریف لائے اور انہوں نے وہ جو کچھ کیا ہے اور وہ پورے سلسلے چلائے ہوئے ہیں. اس سب کچھ جعلی جھوٹی باتیں، شریعت میں ان کی کوئی اصل نہیں ہے، یہ کہانی ہے. رہا معاملہ دانت توڑنے والا، تو میرا خیال ہے اس کے ساتھ تو بہت کچھ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، اب تو ان کے دانت توڑنے چاہیے اگر شریعت میں اجازت ہوتی کہ جو یہ جھوٹے واقعات بیان کرتے ہیں. یہ اس قسم کی ساری کہانیاں جو آپ کو یہ رو رو کے علماء دین بیان کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کہانیوں کا جو موجد ہے نا وہ شیخ فرید الدین عطار المتوفا 627 ہجری ہے، جس نے کتاب لکھی تذکرۃ الاولیاء، جس کو بریلوی اور دیوبندی دونوں چھاپ رہے ہیں، اور اس کتاب کے حوالے فضائل سنت میں بھی ہیں اور فضائل اعمال میں بھی ہیں. اس نے ویسے کرنی کے اوپر جو چیپٹر باندھا ہے نا، اس میں لکھا ہے کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی محبت میں غزوہ احد میں چونکہ دانت شہید ہوئے تھے، وہ تو ٹھیک ہے بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے کہ نبی علیہ السلام کے 4 دانت شہید ہو گئے تھے، قرآن میں بھی اشارتاً اس کا ذکر ہے سورہ آل عمران میں، نبی علیہ السلام کی مبارک زبان سے پھر دعائے ضرر بھی نکل گئی تھی، تو نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا لئیسا لک من الامر شیء، اے نبی آپ کو کوئی اختیار نہیں، اللہ چاہے تو ان کو ہدایت بھی دے سکتا ہے. اور اسی خالد بن ولید کو بخاری مسلم دونوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی مبارک زبان سے سیف اللہ کا لقب بھی ملا ہے. وہ اللہ ظاہلی کا فضل اللہ ہی ہوتی ہے معیشہ، اور پھر صرف لقب نہیں ملا، پھر رومن اور پرشین امپائر پہ اللہ نے مسلط کیا ہے اس پیگن کو، ایک بت پرست کو مسلمان بنا کر رومن اور پرشین امپائر الٹوائی ہیں. سیدنا خالد بن ولید پہ میرا آپ کلپ دیکھ لیں. تو وہ دانت شہید ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں اس کی یاد میں حضرت ویسے کرنی نے اپنے دانت توڑ دیے، اور اتنی بڑی کہانی لکھی فرید الدین عطار نے کہ مولا علی اور سیدنا عمر جب ملنے گئے ویسے کرنی کو، تو ویسے کرنی نے ان کو تانا دیا اس بات کا، میڑا ماریا کہ تہاڈے دانت سلامت نے، میں دیکھو پان لے جے میں وڈا عاشق رسول جے. لعنت ایسے عقیدے کے اوپر جو مولا علی اور سیدنا عمر کی توہین کرتے ہیں رضی اللہ عنہما و علیہم السلام.
ان لوگوں کا آپس میں کوئی کمپیریزن ہے کی؟ مرتبے کا؟ اور وہ مولا علی کہ جس کا بیعت ہو کر جنگ صفین میں اس کے جھنڈے کے نیچے اس کا مرید بن کے اویسے کرنی شہید ہو رہا ہے، اس اویسے کرنی کے نیچے آپ مولا علی کو لگا رہے ہو؟ یعنی دیکھیں کدھر تک بات جاتی ہے. وہ مولا علی جس کے بارے میں سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے، مسند امام احمد میں، المستدل الحاکم میں، کچھ حصہ ترمذی میں بھی ہے کہ حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں اور ان کے باپ علی ابن ابی طالب ان سے بھی بہتر ہیں. اور دیکھیں کہاں کہاں ملا رہے ہوتے ہیں. اور پھر یہی چیزیں کر کے نا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بھئی صحابہ اکرام علی مردوان کہ اگر ان کو ہم اوپر لے آئیں گے تو پھر ہم اپنے بابوں کو بھی اوپر لا سکتے ہیں ترقی دے کر ہرارکی میں. نہیں انج نہیں ہوئے گا سر. اب ادھر ایک چیز اللہ نے بھیج دی ہے جو آپ سے کوئی غصے سے بات نہیں کرتی، صرف ریکویسٹ کرتی ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمہ کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. اور جب تو غور کر لے گا تو تیرے دل سے آواز نکلے گی کیا کہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو یہ بالکل صراحتاً توہین ہے. اور یہ اتنی بڑی کہانی ہے کہ تصوف میں کشف المعجوب کتاب علی بن عثمان حجویری المتوفہ 465 ہجری نے لکھی، جو فرید الدین عطار سے بھی 300 سال پہلے لکھی گئی. انہوں نے بھی ویسے کرنی پہ چیپٹر باندھا ہے. اللہ کے فضل سے اس میں یہ واقعہ موجود نہیں ہے. اور وہ تھوڑی علمی شخصیت تھے تو ان کو بھی شرم آئی کہ میں اس طرح کا واقعہ نہ لکھوں. فرید الدین عطار نے بعد میں یہ لکھا ہے. یعنی ایون تصوف کی کتابیں بھی جو سینئر کتابیں ہیں، سینئر بزرگوں کی لکھی ہوئی، ان میں بھی یہ واقعہ نہیں ہے. اب کئی علماء ہیں جنہوں نے، ایون بریلوی مکتبہ فکر کے عالم میرے استادوں میں سے ایک ہیں، میں نے بہت کچھ ان سے لرن کیا ہے، مفتی اکمل صاحب، انہوں نے خود ڈنائی کیا کہ یہ واقعہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن یہ واقعہ بکتا ہے، اس کو زیادہ بیچا ہے شیعہ نے اپنے ماتم کے جواز میں. اس میں ماتم کے حق میں جو یہ تین دلائل دیتے ہیں، میرا کلپ ملینز آف پیپل تک پہنچے. آپ لکھیں ماتم کے حق میں دلائل، اہل تشیعوں کے علماء کو میں نے جواب دیا، اس میں ایک دلیل یہ پکڑتے تھے. اور میں نے ان کو اینٹی وینم والا جواب دیا کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ مولا علی بڑے عاشق رسول ہیں یا ویسے کرنی. مجھے تو ویسے یہ سوال کرتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے، لیکن ہمیں بعض اوقات اس لیول پہ اترنا پڑتا ہے. تو سر بخاری اور مسلم دونوں اٹھا کے دیکھیں، سہل ابن سعد السعدی جلیل القدر اصحاب میں سے ہیں، سابقون الاولون میں سے. یہ وہی ہیں جن کے بارے میں صحیح مسلم میں آتا ہے کہ آل امیہ نے ان کو بلا کر کہا، صحیح مسلم 6229 نمبر حدیث، کہ تم ممبر پہ آ کے حضرت علی پہ لعنت کرو اور کہو لعن اللہ ابا التراب. انہوں نے کہا میں کبھی مولا علی پہ لعنت نہیں کروں گا. ٹھیک ہے، تو بڑی رکت انگیز حدیث ہے، میں بیان نہیں کر سکتا، کئی لیکچرز میں نے بیان کیے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہی سہل ابن سعد السعدی کے بارے میں بخاری مسلم دونوں میں آتا ہے کہ یہ حج کے موقع پر حرم میں بیٹھا کرتے تھے، سینئر صحابہ میں سے تھے، تو تابعین ان کو آ کے ملتے تھے اور ان سے مسائل پوچھتے تھے، تو یہ مولا علی کے فضائل بیان کیا کرتے تھے اور کہتے تھے اللہ کی قسم، کیونکہ آل امیہ کا دور تھا، حضرت علی کی تعریف کرنا تو دور کی بات، ممبروں پر سب و شتم ہو رہا تھا ان پر، تو یہ کہتے تھے اللہ کی قسم، بخاری مسلم دونوں میں الفاظ ہیں، میں جانتا ہوں کہ غزوہ احد کے موقع پر کس شخص نے رسول اللہ کا زخم دھویا تھا اور کس نے رسول اللہ کی مرہم پٹی کی تھی. جب نبی علیہ السلام کے دانت شہید ہوئے تھے، آپ کا خون نہیں رکتا تھا، تو مولا علی ایک ڈھال میں پانی لے کر آئے تھے، الٹا کر کے وہ پیالہ ہی بن جاتا ہے، اور وہ پانی نبی علیہ السلام کے زخم پہ ڈالتے تھے اور سیدہ فاطمہ اس زخم کو دھوتی تھی. اور جب وہ خون نہیں رکتا تھا تو سیدہ فاطمہ نے ایک بوریا جلا کے اس کی راکھ اس پہ رکھی، اینٹی سیپٹک بھی ہوتی ہے، خون بھی روک دیتی ہے، تو خون رک گیا تھا، وہ مولا علی تھے. تو میں بڑے احترام سے عرض کروں گا کہ جس مولا علی نے اپنے سامنے نبی علیہ السلام کے دانت شہید ہوتے نہ صرف دیکھے بلکہ مرہم پٹی کرنے والوں میں شامل ہیں، انہوں نے تو اپنے دانت نہیں توڑے. اگر یہ کوئی عشق کی نشانی ہوتی تو وہ پوری کر لیتے. اور نبی علیہ السلام کی اپنی بیٹی جن کے بارے میں بخاری مسلم میں آتا ہے جنتی عورتوں کی سردار ہیں، انہوں نے اپنے دانت نہیں توڑے. تو ویسے کرنی نے اگر یہ کیا ہے تو کون سا کمال کیا ہے؟ کیا ہی نہیں، جھوٹ ہے، یہ ان کی طرف بالکل غلط منسوب کیا ہے. سیدنا اویس ابن عامر اس سے بری ہیں، ان کی فضیلت کے لیے کتنی حدیث تو میں نے بیان کر دی ہیں. آپ جعلی روایتیں بیان کریں گے کسی کو اوپر کرنے کے لیے، تو یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. رہا کیلا، تو سر
شیخ گوگل حافظہ اللہ سے پوچھ لیں کہ یہ کیلا کس صدی میں دنیا میں آیا، تو وہ آپ کو کیلے کی ہسٹری بتا دے گا. سر کیلا تو لاکھوں سال سے دنیا میں ایگزسٹ کرتا ہے. ہو سکتا ہے آپ شیخ گوگل کی بات نہ مانیں، تو سر قرآن میں سورۃ الواقعہ کھول کے دیکھ لیں، قرآن میں کیلے کا ذکر ہے، طلح ممدود، کیلوں کے گچھوں کا ذکر ہے، یعنی جنت میں یہ کیلے دیے جائیں گے. تو کیلوں کا اگر ذکر قرآن میں آیا ہے تو ان سے مخاطب تھا اللہ تعالیٰ، جن کو پتا تھا کیلا کسے کہتے ہیں. تو صحابہ کرام کے زمانے میں کیلا تھا، لوگ کھاتے تھے، ویسے کرنی کے لیے کیلا نازل نہیں ہوا، کیلا بہت پہلے کا نازل ہوا ہوا تھا. تو یہ بھی بالکل کہانی ہے، اور یہ اتنی بڑی کہانی ہے یہ کسی صوفی نے بھی نہیں لکھی ہوئی. وہ دانت توڑنے والی تو فرید الدین اتار نے پھر لکھی نا، وہ کہانی کہیں لکھی ہوئی بھی ہے جعلی. یہ وہ کہانی ہے جو عوام نے گھڑی ہے. تو سر عوام کو بھی آ کہنا، جب بابے گھڑتے ہیں وہ کہتے ہیں ایک سر ساڑی بھی ایڈ کر لو، اسی کیوں پیچھے رہ جائیے. تو انجانے میں اویسے کرنی کے اس واقعے سے یہ باقی سارے صحابہ کی توہین کر جاتے ہیں کہ اویسے کرنی کو بڑا عشق رسول تھے ایز کمپیئر ٹو ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہ اجمعین کے، وعلیہم السلام اجمعین کے، کیونکہ جن کے سامنے دانت ٹوٹے ہیں ان کا پہلا حق ہے کہ وہ اپنے دانت توڑیں اگر یہ کوئی نیکی کا کام ہے. یہ تو اپنے آپ کو تکلیف دینا تو یہ تو حرام ہے، ایسا کبھی ہو نہیں سکتا. سنن ابی داؤد میں حدیث ہے جس نے مردے کی بھی ہڈی توڑی نا گویا اس نے زندہ کی ہڈی توڑی. مردے بندے کی بھی آپ ہڈی نہیں توڑ سکتے، تو خود بندہ خود اپنے آپ کو اس طریقے سے نقصان پہنچائے گا. یہ اسلام کے مزاج کے خلاف ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ گوروں کو اردو نہیں آتی اور آپ لوگوں کو انگریزی نہیں آتی، ورنہ وہ دین کا مذاق اڑائیں گے آپ کے یہ سارے واقعات سن کے کہ کانوں میں سے دھواں نکلے گا. اور میں آپ کو یہ تحدیث نعمت کے طور پہ کہہ رہا ہوں، تکبر کے طور پہ نہیں. اگر یہ پلیٹ فارم ہمارا نہ ہوتا نا، یہ آپ لوگوں کو کچھ عرصے بعد باتیں سمجھ آ جائیں گی. آپ کی ینگ جنریشن نے دین سے متنفر ہو جانا تھا، جو کہانیاں کروائی تھیں انہوں نے سیکولر ہو جانا تھا انہوں نے کہ یار یہ کیا کس قسم کا دین یہ پیش کر رہے ہیں. اس لیے میں بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سب لوگوں کو جن کے ساتھ آپ بیٹھ کے ہالی ووڈ کی فلمیں دیکھتے ہیں سینما میں جا کے، ایک دفعہ سر ایچ ڈی سکرین کے اوپر ہماری ایچ ڈی ریکارڈنگ والی مجلس نمبر 100، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، ایک بار ضرور دکھائیں، جس میں نے 50 مثالیں بیان کی ہیں. دنیا کی کوئی فلم، کوئی تفریح پروگرام آپ کو وہ انٹرٹین نہیں کرے گا جو وہ کرے گا، اور ساتھ آپ کے عقیدوں کی اصلاح بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی. تو وہ میں بار بار کہہ رہا ہوں وہ دیکھیں. باقی کربلا کا چونکہ ذکر ہوا، کربلا تو ہر جگہ آ جاتی ہے، کیا کریں. تو میرا خیال ہے ہم چلتے چلتے اپنے ریسرچ پیپر کا تعارف اسی کے ساتھ کروا دیتے ہیں. یہ میرے بھائیوں میرا ریسرچ پیپر ہے، واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، جس میں نے 72 کا ٹائٹل شہدائے کربلا کی نسبت سے لیا. احادیث 200 سے زیادہ ہیں، اکثر احادیث بخاری اور مسلم سے ہیں، باقی کتابوں سے بھی ہیں، ان پہ تحکیم ہوئی ہوئی ہے، شیخ البانی کی، شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ تعالیٰ کی، شیخ شعیب ارنوت کی رحمہ اللہ تعالیٰ، رحمہ اللہ اجمعین. یہ عربی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، ہندی میں بھی ہے، انگلش میں بھی ہے، آپ ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس کو ضرور پڑھیں. اس میں میں نے سیدنا عمر کی شہادت سے لے کر، بلکہ خلفائے راشدین سے لے کر، سیدنا عثمان کی شہادت، اس کے بعد جنگ جمل صفین نہروان، پھر اس کے بعد سیدنا علی کی شہادت اور حضرت معاویہ کا دور ملوکیت، صلح حسن، یزید کی ولی عہدی، ٹل سیدنا حسین کی شہادت تک ساری چیزیں احادیث سے کور کی ہیں، حکمرانوں کی لکھوائی ہوئی تاریخ سے نہیں. اور اس کی ہارڈ کاپی آپ بالکل فری منگوا سکتے ہیں، اور صرف آپ کو ڈاک کا خرچہ دینا ہوگا ٹی سی ایس کا. آپ ٹی سی ایس کا خرچہ ذرا پتہ کر لیں، سب سے بہترین سروس ہے، 325 روپے لگتا ہے اگر یہ سارے ریسرچ پیپر ہم آپ کو بھیجیں، ہم 300 روپے میں بھیجتے ہیں آپ کو. اور اگر آپ کو فری چاہیے تو ہماری اکیڈمی میں آ جائیں، درس میں آپ سب لوگوں کو، یہاں 100 سے زیادہ لوگ تھے، سب کو فری ملی ایک ایک کاپی. صرف یہ نہیں، اس کے ساتھ اور ریسرچ پیپر ہیں، ٹوٹل 12 نو ریسرچ پیپرس، 3 اذکار کارڈ، صبح شام کے سنت اذکار، گرین کارڈ اور فرض نماز کے بعد کے اذکار ہیں وہ، اور اورنج کارڈ، جادو ٹونا وبائی امراض سے بچنے کے اذکار. آپ یہ ڈاک میں صبح 9 سے شام 5 بجے تک ہماری اکیڈمی میں رابطہ کر سکتے ہیں، +92 321 590162. پاکستان میں کریں گے تو 03215900162 ہمارا نمبر ہے، رابطہ کریں اور آپ یہ منگوا لیں. یہ لوگ کہتے ہیں علی بھائی تو کہتے ہیں مفت اور آپ 300 مانگ رہے ہیں، تو سر جائیں ٹی سی ایس کا ریٹ پوچھ لیں. اور آپ کہتے ہیں نہیں ہم ٹی سی ایس کا خرچہ بھی آپ کا اٹھائیں، تو سر پھر ہم کتنا اٹھا سکتے ہیں، ہم تو فنڈ بھی کسی سے نہیں لیتے ہیں، نہ چندے اکٹھے کرتے ہیں. تو آپ فری لینا ہے، ادھر آ جائیں، آپ کو فری دے دیں گے.
اکیڈمی میں آ کے لیں ایک ایک کاپی, آپ کو سارے سرچ پیپر کی فری ملتی ہے باقاعدہ ڈاک کے لفافے میں ڈال کے بڑے مینیجیبل فارم میں. تو بس ڈاک میں منگوائیں گے تو پھر ظاہر ہے اس کی آپ کو ڈاک کے چارجز تو دینے بنتے ہیں, 325 جو ہے وہ آپ چاہے ایک پاؤ بھی چیز بھجوائیں تو اس کا خرچہ ہے, ایک کلو تک 325 روپے فکس ریٹ ہے ان کا. تو یہ آپ ریسرچ پیپر منگوائیں تو آپ کو کئی حقائق پتہ چلیں گے. اس کا ذکر میں نے صرف اس لیے کیا چونکہ ویسے کرنی کے ساتھ مولا علی کی شان جڑی ہوئی ہے, چونکہ حاکم میں بار بار یہ روایت آئی ہے کہ ان کی شہادت جنگ صفین میں مولا علی کی طرف سے لڑتے ہوئے ہوئی ہے. تو پھر ویسے کرنی کا ذکر کربلا سے اور صفین سے ہٹ کے کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ جتنا بھاگتے ہیں نا جی اس ٹاپک سے, یہ ہانٹ کرتا ہے ٹاپک ان کو, یہ کوئی ٹاپک ڈسکس نہیں کر سکتے حسین کے بغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. وہ ایسے کرنی کی بھی بایوگرافی آپ مولا علی حسن حسین کے بغیر ڈسکس نہیں کر سکتے. جو بھی چیز ڈسکس کریں گے تو کہیں نہ کہیں وہ چیزیں آ جائیں گی. ٹھیک ہو گیا, جزاکم اللہ خیر. اگلا کوشچن ہے, میرے سر کے بال آلموسٹ جھڑ چکے ہیں جس کی وجہ سے میں نے اپنے سر پر پرمننٹ طور پر وگ لگا رکھی ہے جو کہ اڈھیسو کے ذریعے ایک مہینے کے لیے چپکائی جاتی ہے. اس دوران مجھے غسل کرنے کی غرض سے وگ اتارنے میں ضرر کا اندیشہ ہوتا ہے. ایسی صورتحال میں کیا میں وگ کو اتارے بغیر غسل کر سکتا ہوں؟ اسی حوالے سے یہ بھی بتا دیں کہ کیا غسل کے لیے مصنوعی دانتوں کو اتارنا بھی ضروری ہے؟ دیکھیں جی, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالیٰ کسی جان پر اس سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا مگر جتنی اس کی وسعت ہے. ظاہر ہے کہ جب اس طرح کی کیٹاسٹرافک کنڈیشن ہوگی تو پھر شریعت کے احکام میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نرمی آ جاتی ہے. سنن نبی داؤد میں ایک حدیث ہے کہ ایک صحابی کی ناک کٹ گئی کسی جنگ کے اندر نا, تو نبی علیہ السلام نے انہیں حکم دیا کہ تم نہ چاندی کی ناک بنوا کر لگواؤ, ناک کے بغیر تو انسان کا حسن ہی کوئی نہیں ہے نا. تو انہوں نے چاندی کی ناک لگوائی تو اس میں بدبو پڑ گئی, ظاہر ہے کروئین ریزسٹنٹ تو اس کے اندر نہیں ہے. تو پھر نبی علیہ السلام نے انہیں حکم دیا کہ تم سونے کی ناک, حالانکہ سونا بخاری مسلم میں کتنی احادیث ہیں کہ مردوں کے اوپر حرام ہے, لیکن یہ کیٹاسٹرافک کنڈیشن تھی تو کہا کہ سونے کا ناک لگاؤ, کیونکہ سونا ایسی دھات ہے جس کو زنگ نہیں پڑتا, اس کو ہزاروں سال کے لیے آپ زمین میں دفنا دیں. اسی لیے دنیا میں اس کو جو ہے وہ سب سے قیمتی دھات کے طور پر اور کرنسی کے طور پہ مانا گیا ہے سونے کو. تو سونے کی دان لگائی, اب آپ کو یہ حدیثیں سنائیں گے کہ یہ سونا مرد کے لیے حرام ہے تو انہوں نے تو ناک لگائی. سونے کا دانت بھی آپ لگوا سکتے ہیں جو افورڈ کر سکتا ہے, کیونکہ سونے کا دانت آپ لگوائیں گے تو نہ اس میں بدبو پڑے گی نہ اس کو زنگ لگے گا, ٹھیک ہے جی, اور نہ وہ پرانا ہوگا, لگوا سکتے ہیں. لیکن اس طرح کی جو صورتحال ہوگی نا پھر جو فکس ہوئی بھی ہوں گی چیزیں, اس میں صرف ایک ایشو ہوتا ہے جب اس طرح کا بندہ مر جائے تو پھر ان چیزوں کے ساتھ کیا کیا جائے. عین ممکن ہے کسی نے سونے کا دان لگایا اور مر گیا اور اس کو اس طرح دفنا دیا ہے وہ قبر کھود کے ہی نکال لے, یہ بھی چانس ہوتے ہیں نا. تو اگر تو آسانی سے وہ دانت اتر سکتا ہے تکلیف کے بغیر, کیونکہ بدود میں حدیث ہے جس نے مردے کی ہڈی توڑی گویا اس نے زندہ کی ہڈی توڑی, تو اگر بہت فکس ہے تو پھر سونے کا دانت نہ اتارا جائے, تو اتار لینا چاہیے اگر آسانی سے اتر سکتا ہے تاکہ وہ کسی اور چور کو آپ آزمائش میں نہ ڈال دیں کہ وہ کہ جی میں ظاہر سونا تو اب آپ دیکھیں نا 90+ جا چکا ہے تو اتنی قیمت بڑھ چکی ہے. تو سونے کا دانت بھی لگوا سکتے ہیں, سونے کی ناک بھی لگوا سکتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس وہ احادیث ہیں جو ہمیں یہ گائیڈ کرتی ہیں کہ جہاں پہ کیٹاسٹرافک کنڈیشن ہو تو پھر شریعت کی پابندیاں ویسی نہیں رہتی. اب آ جائیں بالوں کی طرف, بال بھی انسان کو اللہ نے حسن دیا ہے, ایک ظاہر ہے یہ تو جن کے بال نہیں ان سے پوچھے جو بیچارے گنجے ہو چکے ہیں جوانی میں, بیچارے کیا کیا پاپڑ بیلتے ہیں. اور جن کو اللہ نے بال دیے ہوئے ہیں وہ علیحدہ سے مصیبت میں ڈلے ہوئے ہوتے ہیں, ہر وقت کنگھی کرتے رہتے ہیں. تو ہیئر ٹرانسپلانٹ اگر ہو جائے وہ تو سب سے بہتر ہے, اگرچہ وہ ایک مہنگا طریقہ ہے لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ کے اپنے بال ہی یہ گدی سے اور سائڈ سے اتار کے نا وہ یہاں پہ نا کاشت کیے جاتے ہیں, ٹرانسپلانٹ کیے جاتے ہیں آپ کے اپنے بال. دوسرے بال تو آپ کو لگ ہی نہیں سکتے اور ویسے بھی وہ حرام ہے, کیونکہ وہ دوسرے بال اگر آپ کو لگائیں گے تو آپ کے جسم میں اینٹی باڈیز پیدا ہو جائیں گے, وہ اس کو وائرس سمجھتے ہوئے ہی نا ریکٹ کر جائیں گے. تو آپ اپنے بال ہی لگوائیں, اور کیونکہ یہ گدی اور یہ سائڈ وہ بال ہیں جو بال گنجے بندے کے بھی ہوتے ہیں
یہ ایسی جگہ ہے، یہیں سے اٹھا کے نا وہ پھر کاشت کرنا شروع کرتے ہیں، پھر کام چل جاتا ہے جس کا چل سکتا ہے، یہ اللہ نے جگہ ایسی بنائی ہوئی ہے۔ تو وضو میں بھی سر کا مسا ہے نا، سر کے بالوں کا مسا نہیں ہے، ورنہ گنجے لوگ یوں کر کے مسا کر رہے ہوتے ہیں، یوں نہ کر رہے ہوتے ہیں، سر کا مسا ہے، چاہے آپ کی گھنج ہوئی ہوئی ہے یا بال ہے، دونوں کے سیز میں سر کا مسا ہے۔ وگ والا معاملہ جو ہے نا وہ ذرا آسان ہے، کیونکہ اس میں خرچہ بھی کم ہے، صرف یہ ایک غسل والا ایشو آ جاتا ہے کہ وہ اڈہیسو کے ذریعے وہ چپکا دیتے ہیں۔ اچھا، اس میں بھی اس طرح کی وگ بھی آتی ہیں جو بغیر اڈہیسو کے بھی، آپ وہ نیچے ربڑ والا پورشن ہوتا ہے وہ ایئر ریموو ہو جاتی ہے، وہ چپک جاتی ہے، تو بہتر ہے آپ وہ والی وگ استعمال کر لیں۔ ہم صرف آپ کو لاہور کا راستہ نہیں دکھاتے، لاہور کا کرایہ بھی دینے ہیں، نال یہ کر لیں۔ پھر بھی اگر آپ سمجھتے ہیں نہیں اس کا رزلٹ وہ نہیں ہے، اس میں یہ بھی خطرہ لگا رہتا ہے نا کہ کبھی کوئی آزادی طور پہ وگ اتر ہی نہ جائے۔ آپ کے اس وقت بھی کئی لوگ ایسے ہیں جن کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے بال وگ والے ہیں، الا یہ کہ کوئی خبر لیک ہو جائے، تو ظاہر ہے وہ لوگوں کے لیے تو یہ پرابلم ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا، جن لوگوں کا رشتے والا معاملہ ہے نا، وہ یہ کام نہیں کر سکتے کہ وہ اگر ان کی گنج ہے تو جب ان کا رشتہ دیکھنے کے لیے آئے تو ایسے اتار کے لشکارے کے ساتھ ان کو ریسیو کریں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر ان میں گنج والا ایک کمزوری اللہ نے رکھ دی ہے تو کئی اور خوبیاں رکھی ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اللہ نے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے سب کو بیلنس ہی کیا ہوتا ہے، تو اس طرح کا آپ دھوکہ نہیں دے سکتے۔ کیونکہ صحیح مسلم میں اوپر تلے چار احادیث ہیں کہ نبی علیہ السلام کے پاس ایک عورت کی شکایت آئی، وہ کہنے لگی کہ میری بچی کی شادی کا وقت قریب آ گیا اور اس کے تو آلموسٹ یہ گنجی ہے، تو آپ مجھے اجازت دیں کہ میں عورتوں کے بال گوند لوں اس کے بالوں میں نا، پرامدے کے طور پر۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تو حرام ہے، بلکہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، ایسی عورتوں پر لعنت ہے جو بال گندواتی ہیں بالوں کے ساتھ۔ ایک وہ پرامدہ ہے جو ہماری عورتیں دھاگے کا استعمال کرتی ہیں، وہ تو جائز ہے، انسانی بالوں کا پرامدہ نہیں ہو سکتا، اس سے نبی علیہ السلام نے منع فرمایا۔ بلکہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور ملوکیت میں مدینہ شریف آئے تو حج کے دوران انہوں نے ایک خطبہ دیا، اس میں انہوں نے ایک بڑی گت سی پکڑی ہوئی اس طرح کی، ایک بالوں کی چٹیا، اور کہا کہ تمہارے علماء کدھر چلے گئے ہیں، یہ چٹیاں یعنی سر عام ظاہر وہاں بکری تھی کہیں پہ، انہوں نے کہا کہ یہ تمہیں علماء نہیں بتاتے کہ نبی علیہ السلام نے انسانی بالوں کا پراندہ بنانے سے منع فرمایا، اس سے یہ بات بھی چلی پتہ چلی کہ انسانی بال آپ بیچ نہیں سکتے۔ یہاں تو کئی کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کہ مردہ عورتوں کی لاشیں نکال کے ان کے بال شیو کر کے بیچے گئے ہیں، کراچی میں کئی اسکینڈل سامنے آئے ہیں۔ جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت سے ہیں، کہتے یہ ہیں اور کرتوت آپ دیکھ لیں۔ اچھا، یہ کینسر کے جو مریض ہیں نا، ان کے بھی بال بعض اوقات بھویں تک بھی چلی جاتی ہیں، تو اگر وہ اس طرح کی آرٹیفیشل بال لگوا لیں وہ ٹھیک ہے، انسانی بال نہ ہو۔ آرٹیفیشل آپ وگ بھی لگا سکتے ہیں، اگر آپ نے اڈہیسو سے لگوائی ہوئی ہے اور ایک مہینے سے پہلے آپ کھول نہیں سکتے تو وہ آپ کی پرسنالٹی کا حصہ ہے، اب آپ جب غسل کریں گے نا تو آپ کو وہ اتار کے، اس میں ضرر کا اندیشہ ہے، ورنہ تو یہ دانت اور ناک بھی کیا صحابہ کرام اتارتے تھے جس کا ٹوٹ گیا ہوا تھا، نہیں، وہ آپ اسی سرکمسٹانسز کے ساتھ ان معاملات کو لے کے چلیں گے، وہ آپ کی پرسنالٹی کا ایک حصہ ہے، اور یہ آپ پریکٹیکلی کئی چیزیں کر رہے ہیں۔ مجھے بتائیں، جب آپ سر اور داڑھی کے بالوں میں تیل لگاتے ہیں یا مہندی لگاتے ہیں، جو کہ سنت ہے دونوں چیزیں، بخاری مسلم میں درجوں حدیث اس پہ گواہ ہیں، مشکات المصابی کی دوسری جلد میں آپ بالوں والا چیپٹر نکال لیں، کنگھی کا بیان، کتاب اللباس چیپٹر میں ساری حدیث ہیں، تو تیل کی تو لیئر چڑھ نہیں جاتی، تو پھر آپ کا وضو ہو جاتا ہے، ہو جاتا ہے، کیونکہ لیئر ہے، وہ آپ کی پرسنالٹی کا حصہ ہے، ورنہ تو آپ صابن سے مانجتے رہتے جب تک تیل ختم نہ ہو جائے، وضو ہی نہیں ہوگا۔ ایون آپ جو کریمیں لگاتے ہیں، میں تو ویسے کریم کو استعمال نہیں کرتا، میں تو یہ پیٹرولیم جیلی یوز کرتا ہوں، ایک نیچرل چیز ہے، اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، جو نیچرل امپورٹڈ ہو نا، ادھر والی نہ ہو جو کہ تیل کے کنویں سے نکلتی ہے، جو کنواں سر ایڈون نے دریافت کیا تھا، اگر زندہ ہوتے تو میں حافظہ اللہ کہہ دیتا، مر گئے تو کافر مردے کے لیے دعا تو نہیں ہو سکتی، کسی بزرگ نے نہیں دریافت کیا، تو وہ افیکٹو چیز ہے۔ باقی کریموں کے سائیڈ افیکٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اللہ ماشاء اللہ۔ اب اگر کسی نے کریم بھی لگائی ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ اب وہ بڑا تردد ہے کہ اس کو ریموو کریں، البتہ اس سے کسی عورت نے پلی نہیں لینی کہ وہ نیل پالش لگا لے، اس کو اتارنے میں کوئی تردد نہیں ہے،
نہ یہ بیسک نیڈ ہے آپ کی. جلد کی حفاظت تو بیسک نیڈ ہے نا, یہ تو صرف خوبصورتی والا معاملہ ہے نا, اور اس کو اتارنے میں کوئی تردد بھی نہیں ہے. وگ تو ظاہر اڈھیسو سے لگی ہے, وہ تو اتنا خرچہ ہوتا ہے, اور پھر اتارنے میں ایک پورا ایک اتنا ہر بندہ کرنا شروع کر دے تو پھر تو اس کو کل کو آپ یہ بھی کہیں گے کہ وہ وگ اتارے ہر وضو کے لیے. لیکن یہ تو آپ ہیئر ریموونگ جو یہ نیل پالش ریموونگ آپ کے پاس ریموورز ہیں وہ تو سیکنڈز میں ریموو کر دیتے ہیں, وہ پلی نہیں لے سکتے, سرخی والے پلی نہیں لے سکتے. میں ان چیزوں کی بات کر رہا ہوں جو چیزیں بیسکس کے اندر آتی ہیں, اضافی نہیں ہیں. اور بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام فرمایا ان عورتوں پر لعنت جو مردوں کی مشابہت اختیار کریں, ان مردوں پہ لعنت جو عورتوں کی مشابہت اختیار کریں. فیشن بھی دونوں کے ڈفرینٹ ہیں, یہ نہیں ہے کہ مردوں کے ہم ٹخنے تو ننگے نہیں کروا سکتے, فیشن آئے تو عورتیں اپنے ٹخنے ننگے کر کے پھریں. دیکھیں نا آپ حالت دیکھیں, اور فیشن کے نام پہ جو مردی ان میں داخل کر دیں. اچھا, بخاری مسلم میں ایک حدیث ہے, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی ہے ان عورتوں پر جو بدن گندواتی ہیں, یعنی ٹیٹو بنواتی ہیں, اور بال نوچتی ہیں. ایک تو ہے نا بالوں کو ڈائی کرنا سائڈ سے, وہ ٹھیک ہے کلر کر کے, اس پہ میرا الگ سے آئی بروز کے اوپر کلپ ہے, وہ آپ دیکھ لیجئے گا. لیکن آئی بروز کو شیپ دینا کاٹ کے, یہ تو حرام ہے اسی حدیث کے تحت. اور تیسری وہ عورتیں جو دانتوں میں گیپ بنواتی ہیں خوبصورت دکھنے کے لیے. بریسز لگانا ٹھیک ہے کیونکہ وہ نیچر سے ہٹی ہوئی چیز ہے نا, کسی کے دانت ٹیڑھے ہو گئے سیدھے کروا لیں, لیکن دانت سیدھے سب کچھ ہے, پھر اس کو آپ جو ہے وہ عجیب عجیب کام کروا رہے ہیں تو یہ تو غلط ہے, یہ تو آپ نیچر کو بگاڑ رہے ہیں. تو سورہ نساء کی آیت نمبر 119 ہے, وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. شیطان نے کہا تھا اے اللہ میں انسانیت کو ابھاروں گا کہ تیری بنائی ہوئی تخلیق کو وہ بدلیں گے. اس لیے داڑھی مڑانے کو ہم حرام کہتے ہیں کہ عورتوں کی داڑھی نہیں نکلتی, مردوں کی نکلتی ہے, داڑھی مڑا نہیں سکتے. ٹھیک ہے چھوٹی بڑی جتنی مرضی آپ رکھ لیں, لیکن عورتوں سے مشابہت نہ ہو, ایٹ لیسٹ اتنی داڑھی رکھ لیں. تو نیچر کو نہ بگاڑیں. تو یہ جو ابن مسعود کی حدیث ہے نا بخاری مسلم میں کہ تین طرح کی عورتوں پہ لعنت ہے, ٹیٹو بنوانے والی, دانتوں میں گیپ کروانے والی عورتوں پہ لعنت ہے, اور بال اکھاڑنے والی. تو ایک عورت ایٹ لیسٹ وہ تابعہ تو ہوگی یا صحابیہ ہوگی, وہ ابن مسعود کے پاس آئی کہا کہ آپ اس طرح کی حدیث بیان کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ نے لعنت فرمائی ہے, تو میں نے تو پورا قرآن پڑھا ہے, قرآن میں کوئی ایسی آیت موجود نہیں ہے کہ جس میں ایسی عورتوں پہ لعنت کی ہو. ہماری عورتوں تو یہ نہیں کہہ سکتی انہوں نے قرآن پڑھا ہی نہیں ہوا, الا ماشاء اللہ. تو ابن مسعود نے کہا کہ تم نے قرآن پڑھا ہے تو قرآن میں تم نے یہ آیت نہیں پڑھی, وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. جو رسول اللہ تمہیں دیں وہ لے لو, جس سے رسول اللہ منع کر دیں اس سے رک جاؤ. کہاں یہ تو پڑھی ہے, تو ان کا رسول اللہ نے ہی فرمایا ہے کہ ان لوگوں پہ ان عورتوں پہ لعنت ہے. تو چونکہ رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, لہذا ان کا فرمانا گویا اللہ ہی کا فرمانا ہے. بالکل صحیح کہا, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی گویا اللہ کی اطاعت کی. اس سے بھی بڑھ کر قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اے نبی فرما دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر میری یعنی رسول اللہ کی اتباع کرو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, پھر اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. صلاۃ بر محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اچھا یہ دیکھیں آپ, اس عورت نے یہ بات کی تو ابن مسعود نے کہا قرآن میں ہے, اب اس نے اگلی بات کر دی, اس نے کہا حضور آپ کی بیوی بھی یہی کرتی ہے. یہ پراپوگنڈے صرف آج کے دور کی بات نہیں ہے, اس زمانے میں بھی پراپوگنڈے ہوتے تھے کہ ابن مسعود خود تو حدیثیں بیان کرتا ہے اور اپنی زنانی دی بڑی فیشن والی ہے. تو یہ ہر بندے کا رائٹ ہے جو پبلک فگر ہو, جو لوگوں کو دعوت و تبلیغ کا کام کرتا ہو, جو لوگوں کو دین سکھاتا ہو, اگر اس کے اوپر ایلیگیشن لگے تو اس کا یہ کام ہے وہ اپنی ایلیگیشن اپنے سے دور کرے, ادروائز دین کا نقصان ہو جاتا ہے. تو ابن مسعود نے کہا اچھا جاؤ میری بیوی کو اندر جا کے دیکھ لو. وہ اندر گئی تو شرمندہ ہو کے باہر نکلی اور کہا کہ نہیں آپ کی بیوی کے بارے میں تو غلط بات مشہور تھی, اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر میری بیوی ایسا کرتی ہوتی تو پھر ابن مسعود کی بیوی نہ ہوتی وہ, یعنی جو رسول اللہ کی نافرمان ہو وہ میری بیوی ہو سکتی ہے.
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ یعنی صحابہ کرام کا ایٹیچیوڈ تھا کہ انہوں نے اپنی کلیریفیکیشن دی. حتیٰ کہ بخاری مسلم میں نے کئی دفعہ حدیث بیان کی ہے کہ نبی علیہ السلام اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے تو رات کے گپ اندھیرے میں ایک عورت آپ کو ملنے یا آپ کافی دیر تک اس کے ساتھ باتیں کرتے رہے, پھر مسجد سے نکلے, اس عورت کے ساتھ کہیں چلے گئے دور, سٹریٹ لائٹس نہیں تھی, گپ اندھیرا تھا, چوراہے پہ کچھ صحابہ کھڑے تھے. آپ علیہ السلام جب واپس آئے تو ان کے پاس رک کر کہا کہ یہ میری بیوی صفیہ تھی, مجھے ملنے آئی تھی, میں اسے گھر تک چھوڑنے گیا تھا, اعتکاف کی عادت میں آپ جا سکتے ہیں گھر ضرورت کے تحت. تو ان کا یا رسول اللہ ہم آپ کے بارے میں بدگمانی تو نہیں کر سکتے کہ آپ ایسے ہوں گے. آپ نے فرمایا کہ بے شک شیطان انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے. شیطان یہ وسوسہ دلا سکتا تھا کہ آپ کسی غیر محرم عورت کے ساتھ بات کر رہے ہیں. اس سے یہ بھی درس ملا کہ اگر نبی علیہ السلام اپنی کلیریفیکیشن دیتے ہیں نا اپنے فالوورز کو, تو ان کے فالوورز کو بدرجہ اولا بتانا چاہیے یہ بات کہ بھئی یہ چیز ہے. یہ نہیں ہے کہ اسمبلی میں تقریر کر رہے ہیں کہ جناب والا یہ ہیں وہ ذرائع, اور کورٹ میں جا کے کہہ دیا کہ یہ تو میرا جو ہے وہ ایک سیاسی بیان تھا, یہ میرا کوئی آئینی بیان تو نہیں تھا, نہ میرے جوڈیشل لینگویج میں تو بیان نہیں تھا, جوڈیشری کا بیان تو نہیں تھا. آپ نے بھی خوش نہیں ہونا, آپ کا لیڈر بھی ہے جو سالوں سال کہتا رہا 35 پنکچر 35 پنکچر, اور ایک اینکر کی بدنامی اس نے کی. علمی اختلاف آپ کو ہو سکتا ہے, مجھے کئی معاملات میں ان سے اختلاف ہے, لیکن جھوٹا الزام تو نہ لگائیں. اور جب اس نے حد کے عزت کا مقدمہ کیا ہمارے موجودہ پرائم منسٹر کے اوپر, تو عدالت میں جا کے معافی نامہ لکھ دیا کہ یہ تو میرا سیاسی بیان تھا. اب اس سے جو مقاصد اجیب کرنے تھے وہ انہوں نے کر لیے, معافی اوپنلی نہیں مانگی, عدالت میں معافی مانگی, ورنہ تو ان کو اربوں روپے کا ہرجانہ بھگتنا پڑنا تھا. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اس طرح کی حرکتیں کریں کہ کسی کے اوپر جھوٹے الزامات لگائیں. بال بات وہاں پہ آئی کہ وہ آپ وگ بھی لگا سکتے ہیں اور اس کو پھر آپ کو اتارنا ضروری نہیں ہوگا اگر وہ اس مشکل سے اتر رہی ہوتی ہے. وہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اجازت دی ہے, آپ اس کو لے کے چلیں. جتنے سوالات تھے اس کے اندر وہ کور ہو گئے ہیں, اس میں کور ہو گئے ہیں سارے, ٹھیک ہو گئے, جزاکم اللہ خیر. اگلا کوسچن ہے, ویسے تو مجھے علی بھائی کے تمام ویڈیوز ہی بہت پسند ہیں, لیکن اصلاحی نفس اور معرفت خداوندی کے لیے قرآن کلاسز سے بڑھ کر کوئی شے نہیں ہے. الحمدللہ علی بھائی کی نیو والی قرآن کلاسز بہت ہی شاندار ہیں, خصوصاً سکرین پر متعلقہ آیت کو ڈسپلے کروانے والا آئیڈیا بہت ہی زبردست ہے, یوں میں مصحف کھولنے کی ضرورت بھی محسوس نہیں ہوتی. پلیز ایک اسپیشل چینل ایسا بھی بنا دیں جس میں ہر ایک آیت کی الگ ویڈیو اپلوڈ ہو جائے, تاکہ ضرورت پڑنے پر ہمیں مکمل ویڈیو دیکھنے کی بجائے وہاں سے ہیلپ مل جائے. شکریہ. جزاک اللہ خیرہ جی. آپ دیکھیں کہ 55 منٹ کی ہم ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں, یہ نئی کلاسز سٹاپ واچ میں نے لگائی ہوتی ہے, کوئی بھی کلاس ہماری ایک گھنٹہ تک نہیں پہنچی, 55 پہ وہ الارم بجتا ہے, تو میں 57 تک کنکلوڈ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ کانفیڈنس ہو کہ بس اتنی کلاس ہے, یہاں بیٹھنے والوں کو بھی اور سننے والوں کو بھی اپنی زندگی میں سے ایک گھنٹہ نکال سکتے ہیں. میں تو مشورہ یہ دوں گا کہ آپ پوری قرآن کلاس ہی سنیں, کیونکہ کانٹیکسٹ سے چل رہی ہوتی ہے. بہرحال کبھی جو لوگ لیکچرز تیار کرتے ہیں انہیں آیت بائی آیت چاہیے ہوتی ہیں چیزیں, جس طرح بھی ہم نے ایک کلپ چڑھایا پچھلے دنوں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 62 کے اوپر, کیا یہودی اور عیسائی بھی جنت میں جائیں گے. اب وہ آیت ہے جو بہت زیادہ مس کوٹ کی جاتی ہے ایمان بالرسالت کے خلاف, تو ہم نے اللہ سے کلپ بنا دیا. باقی ہمارے ایک بڑے قریبی بھائی ہیں مسلم اونلی, انہوں نے چینل بنایا, ان کو میں نے ڈیوٹی یہ لگائی ہے کہ قرآن کلاسز کے انہوں نے کلپس بنانے ہیں کرٹیکل ٹاپکس کے اوپر, وہ ساری قرآن کلاسز اس میں کور کر رہے ہیں الحمدللہ. یہ ایک آئیڈیا بڑا یونیک آئیڈیا ہے کہ آیت بائی آیت بھی اپلوڈ ہو جائے, تو یہ بھی الحمدللہ ہمارے اسامہ بھائی نے کیا ہے. انہوں نے ایک چینل بنایا, اس کا نام ہے قرآن آیت بائی آیت, اس کا نام ہی یہی ہے قرآن آیت بائی آیت. یہ آپ لکھیں اور قرآن کے اسپیلنگ کیو یو آر اور اپوسٹروفی والا کاما اے این اور آیت اے وائی اے ٹی بائی بی وائی بائی آیت, اس کا نام یہ رکھا ہے. ابھی اس کے سبسکرائبر بہت تھوڑے ہیں, میں لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا اسے ضرور سبسکرائب کریں. ان کی ہم نے ذمہ داری لگائی ہے کہ قرآن حکیم کی ساری جتنی بھی آیات ہم کور کر رہے ہیں ایک آیت کا ایک آئیکن بنا دیں, تاکہ وہ آیت نمبر لکھیں اور آپ رومن میں سرچ بھی کریں, اس آیت والا کلپ کھل جائے اور آپ اس آیت پہ جی اس پہ علی بھائی نے کیا
دلائل سامنے رکھے تھے جو مخالفین کے کیا ہیں، کیونکہ ہم تو فرقوں سے ہٹ کے بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. قرآن کلاسز اتنی امپورٹنٹ ہے کہ یقین کریں کہ یہ جو ہماری مجالس ہیں نا، یہ تو لوگوں کے لیے ایک چسکا پروگرام ہے نا، روزمرہ کے سوالات، اصلاح نفس اور تزکیہ کے لیے یہ مجالس نہیں ہیں. لہٰذا آپ کسی نئے بندے کو اگر یہاں درس میں بھی لے کے آئیں تو میں پابند کرتا ہوں کہ قرآن کلاس میں بٹھائیں، تاکہ اسے بات سمجھ لگے کہ میں نے مر کے اللہ کو منہ دکھانا ہے، یہ قرآن ہمارے ساتھ کیا بات کرتا ہے. ٹھیک ہے، کسی کے سوالات بھی ہوتے ہیں وہ بھی ایڈریس ہو جائیں گے، لیکن قرآن سے تزکیہ ہوتا ہے، یہ انسٹرومنٹ آف دعوت ہے. بار بار اس کے اوپر میں ایمفسائز کرتا ہوں. ابھی یہ آخری جو ہماری مجلس ریکارڈ ہوئی ہے، بڑی والی مجلس، 100 نمبر، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، اس کا جو پہلا ایک گھنٹہ پورا مقدمہ اس کے اوپر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ریلیجن کتابوں کے ذریعے، انبیاء کے ذریعے انسانوں تک پہنچایا ہے، جنات تک پہنچایا ہے، اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے، اور صرف ان بابوں کو فالو کرنا ہے جو کتابوں کے ماننے والے ہیں، جو کتابوں کے دشمن ہیں ان کو نہیں فالو کرنا آپ نے. تو یہ کام بھی ہو رہا ہے قرآن کے حوالے سے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنی اس حوالے سے لوگوں تک اس دعوت حق کو پہنچایا جا سکتا ہے، قرآن کے ریفرنس سے پہنچایا جائے ان شاء اللہ تعالیٰ. تو وہ آپ چینل سبسکرائب کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو آیت بائی آیت ملے گا. اور باقی جو میرے کرٹیکل ٹاپکس میں نے ان آیات میں کور کیے ہیں، مختلف موضوعات وائز آپ کو اگر دیکھنی ہے چیزیں، تو آپ مسلم اونلی چینل، اس کے اوپر آلموسٹ ایک کلپ 24 گھنٹے میں قرآن کلاس سے ریلیٹڈ اپلوڈ ہوتا ہے. اور ابھی تک جتنی کلاسز ہوئی ہیں، آج کو چھوڑ کے انہوں نے میری بات بھی ہوئی تھی، وہ کہتے ہیں میں نے 14 کی 14 کلاسز کے شارٹ کلپس بنا لیے ہوئے ہیں، اور کوئی چیز انہوں نے چھوڑی نہیں ہے. ٹاپک وائز سب پوری 55 منٹ کی کلاسز انہوں نے کور کی ہیں الحمدللہ. تو لوگ بڑا کام کر رہے ہیں، تو آپ ان چینلس کو سبسکرائب کریں تو انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا قرآن آیت بائی آیت. یوٹیوب پہ جا کے سرچ کریں تو آپ کو یہ چینل مل جائے گا انشاءاللہ. اچھا یہ فرحان بھائی، اس کو نا آپ اس میں بھی ڈال دیں، ہمارے جو ویب سائٹ والے پورشن میں بھی، تاکہ لوگ سارے چینلز ڈالیں. ٹرو مسلم ہے، مسلم اونلی ہے، نور ہدایت ہے، راہ ہدایت ہے، یہ سارے چینلز ہیں جن پہ شارٹ کلپس ہیں. اور ہمارا جو مین آفیشیل چینل ہے انجینئر محمد علی مرزا آفیشیل کے نام سے، اس کو بھی آپ سبسکرائب کریں، آپ دیکھ لیں ماشاء اللہ. مجھے یاد ہے مارچ 2017 میں ہمارے سبسکرائبر بمشکل 70,000 تھے، اور ابھی مارچ 2020 نہیں آیا، 8,70,000 کراس ہو چکے ہیں ماشاء اللہ. تو ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، میں کہتا ہوں یہ سبسکرائبر بے شک 5 بھی ہوں، دعوت لوگوں تک پہنچنی چاہیے. جن کے ملینز آف سبسکرائبر ہیں نا، ان کی بھی بات کم لوگوں تک پہنچی ہوئی ہے. لیکن میں یہ تکبر سے نہیں کہتا، آپ دنیا میں کسی ملک میں کسی مسجد میں چلے جائیں جہاں پہ لوگ اردو سمجھتے ہیں اور دین کی تھوڑی نو ہاؤ ہے، ان سے یہ پوچھ لیں کہ یہ انجینئر مدنی مرزا کون ہے، اچھا یا برا تعارف ضرور ہوگا. اور اس سے اگلی بات، اچھا تعارف ہوگا تو آپ کو بتائیں گے کہ یار وہ ہر بات ریفرنس سے کرتا ہے، اور جو برا تعارف ہوگا اللہ کے فضل سے آپ کو یہ نہیں بتائیں گے اس نے کون سی بات قرآن و سنت کے خلاف کی ہے، وہ کہیں گے نہیں ہمارے علماء نے منع کر دیا. تو اس سے آپ کا ایمان اور تازہ ہوگا کہ مخالفت والے بغیر اس کے چل رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، ہمارے اس پلیٹ فارم سے ہماری وہ عادت نہیں ہے کہ ہم اس طرح کے لوگوں کو سامنے لے کے آئیں. ویسے ایک ویڈیوز والا سلسلہ شروع کیا ہے، وہ آئیں گی کچھ. آپ کے ملک میں بڑے سخت مزاج قسم کے جو علماء ہیں نا، بڑے جن کے ماننے والے اندھے ہیں، ان کے لیے جانے دے سکتے ہیں، وہ ایک اشارہ کریں، ان کے ایک اشارے کے اوپر آپ کے ملک بند ہوئے ہوئے ہیں. میں اشارتاً بات کر رہا ہوں جن کے آگے آپ کی ایجنسیز فیل ہیں، پوری حکومتی مشینری جن کے سامنے فیل ہے، ان کے کتنے کٹر فالوورز ہیں جنہوں نے ان لوگوں کی خاطر جیلیں کاٹی ہیں، آج ہمارے چینلز چلا رہے ہیں وہ. میں ان چینلز کے نام نہیں آپ کو بتاؤں گا، لیکن ہمارے چینلز یوٹیوب کے وہ چلا رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں یار ہمیں تو ان لوگوں نے کس طرف لگا دیا تھا. علی بھائی کو سنا تو پتہ چلا کہ ہمارے بزرگ بھی یہی کام ڈال کے گئے ہوئے ہیں. تو اس لیے ابھی یہ بات سمجھ آئی ہے کہ علی بھائی ٹھیک کہتے ہیں کیا، کہ مرنے سے پہلے ہے مسلمان، کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. اور یہ وہ لوگ تھے کہ آپ الٹے لٹک جائیں، پورا قرآن پوری بخاری ان کے آگے سے گزار دیں، ان کے ماتھے پہ ذرا جس کو کہتے ہیں شکن بھی نہیں آئے گا اس حوالے سے کہ میں سیریس لوں اس دعوت کو. لیکن ہمیں پتہ چل گیا کہ ان کو دوائی کہاں دینی ہے، ان کا مرض سمجھ آ گیا. جب تک آپ ان لوگوں کا مرض نہیں سمجھیں گے، آپ علاج نہیں کر سکتے، آپ میٹھی میٹھی باتوں سے کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے ایشوز ڈفرینٹ ہیں. جب تک ان ایشوز پہ بات نہیں کریں گے،
دیکھیں جی جس بندے کو یہ بتایا گیا ہو کہ جو توحید کی بات کرے وہ وابی ہوتا ہے تو وہ قرآن میں توحید والی آیات آپ سے کیسے سنے گا؟ سنوا کے دیکھ لیں. وہ تو وہ سننا چاہتا ہے جو وہ آپ کو کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ گستاخ رسول آپ کو میں آپ کے ساتھ ہوں. کیڑا کیڑا گستاخ ہے؟ کہے گا وہ شنوی تھانی جس کو بالکل میں تیرے نال ہاں. اسماعیل دہلوی بالکل جی, قاسم نوتوی بالکل جی, اشرف علی تھانوی بالکل جی. اور پھر اسے کہیں گے جان کی ایمان پاؤں تو عرض کروں یہ اشرف علی رسول اللہ سے آپ کو کیوں اختلاف ہے؟ تو وہ آپ کو کہے گا کہ اس لیے کہ دیکھیں نا محمد رسول اللہ ہے تو یہ اشرف تو نہیں ہے رسول. تو ان کو کہ اچھا پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ اشرف کی وجہ سے یہ کفر ہوا, تو اب اگر چشتی رسول آ جائے تو سر وہ اس بند گلی میں جائے گا کہ وہ چیخے مارے گا کہ میں سر کہاں پھاڑوں, یا تو میں اس بندے کی بات مان لوں یا آندہ میں اس کو دیکھ کے راستہ بدل لوں. ہماری دعوت سے پہلے موحدین منہ چھپاتے پھرتے تھے, اب یہ سو کالڈ عاشقین, سو کالڈ نام نہاد اصل میں نہیں ہے, یہ منہ چھپاتے پھرتے ہیں کہیں چشتی رسول اللہ والا فائر ہی نہ آ جائے. ٹھیک ہے کہ یہ کیا چشتی رسول اللہ بھی ہے, علمی فائر ہو گولی والا نہیں. ٹھیک ہے تو کیوں ٹرنز دا ٹیبل اوور ہو گئے؟ ان کا یہ پرابلم تھا. میری مجلس نمبر 50 ہے انٹرویو آف انجینئر محمد علی مرزا, اس میں میں نے یہ سارے گور بتائے ہیں کہ یہ دعوت ایک بند کمرے سے سٹارٹ ہو کے سارے بر اعظموں میں, اور بر اعظموں میں نہیں ہر مسجد میں, ہر گلی میں, ہر مولوی میں, ہر مدرسے میں کیسے پہنچی ہے, اس کے پیچھے کیا راز ہے, کہ ہمیں پتہ چل گیا ہے ہمارے ہاتھ وہ فارمولہ آ گیا کہ کس کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا ہے. لیکن یہ فارمولا اور کسی کے ہاتھ لگ نہیں سکتا, کیونکہ جس کے ہاتھ لگے گا وہ ہمارا بھائی ہوگا. ہم تو چاہتے ہیں اس طرح کے ہزاروں لوگ پیدا ہوں, لیکن ایسا اس کو کرنے نہیں دیں گے کیونکہ فرقوں میں رہتے ہوئے یہ فارمولا آپ یوز ہی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے فرقوں میں رہتے ہوئے تو آپ ایک فرقے کا دفاع کر سکتے ہیں, دوسرے میں بات کریں گے نا اپنے فرقے کے خلاف جو بات جاری ہوگی وہ آپ بات کریں گے, مسجد کمیٹی اٹھا کے پرے مارے گی. تو اس لیے میں نے کہا تھا کہ میرا کمپیٹیٹر دنیا میں کوئی نہیں ہوگا, اور جو ہوگا میں اس کو اپنا امام مانوں گا کہ یار بڑی اچھی بات ہے یار ایک اور انجینئر پیدا ہو گیا. لہذا ہمیں کوئی بھی کمپیئر نہ کروایا کرے کسی دوسرے سپیکر کے ساتھ, ہمارا کوئی کمپیٹیٹر ہی نہیں ہے کیونکہ کوئی اور سپیکر آپ کو یہ باتیں بتا ہی نہیں رہا جو آپ کے جینون مسائل ہیں. جس طرح ہم اپنے پولیٹیشنز کو کہتے ہیں کہ ہمارا جینون مسئلہ صحت کا ہے, تعلیم کا ہے, روزگار کا ہے, یہ مسائل ہیں نا, یہ کیا لڑتے ہیں فلانے کی ضمانت ہوگی تو فلانے کی ہونے والی ہے, یہ ہمارے مسئلے نہیں ہیں. اسی طرح ہمارے جو بڑے بڑے سپیکر ہیں, انٹرنیشنل سپیکر جتنے ہیں, وہ آپ سے وہ باتیں کر رہے ہیں جو آدھے سے زیادہ مسلمانوں کے مسئلے ہی نہیں, دنیا کے آدھے سے زیادہ مسلمان اور انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے سارے مسلمان, کیونکہ آدھی وادی یہاں پہ, یہ ان کے مسئلے ہی نہیں ہیں. ان کے مسائل وہ ہیں جو مسائل آپ ڈسکس بھی نہیں کر سکتے, اور کریو بھی نہ تیاری تو بغیر کرنے ہوئے نا میری ویڈیوز پہلے دیکھ لینا, اور چک کے منہ مارن گے. آپ مجھے بتائیں میں نے ہر اس تلخ موضوع کے اوپر بات کی ہے جس کے اوپر ہلکی سی بھی کبھی دنیا میں بات اٹھی ہے نا تو لوگوں نے ہر چیز تل پٹ کر کے رکھ دی ہے. ہماری دعوت کیوں لوگوں کو ہضم ہو گئی ہے؟ کیونکہ ہم نے انستھیزیا بھی دیا ہے ان کو اور طریقے سے کام کیا, ورنہ سے یہ ہلکی سی جو غلطی ہے نا وہ آپ کی دعوت کو الٹ سکتی ہے. اور لوگ کہتے ہیں یار واقعی یہ بندہ کسی کا لحاظ نہیں کرتا, باقی تو آپ سارے دیکھ لیں اپنے بابوں کا دفاع کرتے ہیں دوسرے کے بابوں کو رگڑ دیتے ہیں. تو ہمارا کوئی کمپیٹیٹر آ نہیں سکتا, وہ آئے گا تو وہ ہمارا ہی ہوگا. ہماری تو خواہش ہے کوئی آئے سامنے جو ان مسائل کو ڈسکس کرے, نہیں وہ آپ کو مسائل بس یہی بتا سکتے ہیں چاند اللہ نے بنایا, سورج اللہ نے بنایا. اچھی باتیں کرنی چاہیے, گالی گلوچ نہیں کرنی چاہیے, ماں باپ کا ادب کرنا چاہیے. اوے کینوں نہیں پتا, اے تو 10 بار کہے ماں باپ کا ادب کرنا چاہیے, انہیں یالی مدد پھر بھی نہیں چھڑنا جب تک انجینئر صاحب نہیں انہوں سمجھان گے. تو کہندا رہا بے شک کہ اللہ ہی کو پکارنا چاہیے, کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک یہ نہیں بتائیں گے جو ان کے ایشوز ہیں, جو ان کے دلائل ہیں جس کے اوپر انہوں نے غلط عقائد کھڑے کیے ہوئے ہیں. وہ دلائل یہ ویسے بتا بھی نہیں سکتے, ان کی کمپیٹنسی اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے سیکھی وہی باتیں. اس کے لیے تو انہوں نے دوبارہ تو مر کے زندہ ہونا پڑے گا, بچپن تو میرے یہاں ٹریننگ ہوئے, ذلت و خواری جو میں کٹی ہے وہ کٹن, پھر اس لیول تے آ سکتے ہیں, تو وہ ریورس تو نہیں ہو سکتا. تو اس لیے اب بھی کر سکتے ہیں, آپ تیاری کریں ان کو دیکھ کے اور دلائل سامنے رکھیں تو انشاءاللہ بات پہنچے.
ٹھیک ہو گیا. جزاکم اللہ خیر. اگلا سوال ہے, علی بھائی کی مجلس نمبر 100 واقعی ہی لائف چینجنگ ویڈیو ہے الحمدللہ, جس کی وجہ سے ایک مسلمان کو یہ حقیقت واقعی ہی سمجھ آ جاتی ہے کہ کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور. لیکن علی بھائی سے یہ پوچھ کر بتائیں کہ ان علماء کی کہانیاں سن کر آنکھوں میں آنسو کیوں آ جاتے ہیں؟ کیا یہ شیطانی چکر ہے؟ انسان کی طبیعت میں رکت اس کی وجہ اسی کی اصل وجہ ہے؟ پلیز اس ایشو پر بھی ضرور رہنمائی فرما دیں تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھولی بھالی امت ان علماء کی کہانیوں سے بچ کر اپنے عقائد و نظریات کی بنیاد قرآن و سنت پر رکھ سکے. آمین ثم آمین. آمین. یہ جس بھولی والی امت پہ آپ ترس کھا رہے ہیں نا, یہ بڑی ہوشیار امت ہے. یہ اگر امت بریلوی ہے نا تو اشرف علی رسول اللہ پہ بھڑکتی ہے اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ میں اس گستاخ کو نہیں چھوڑوں گا, اور اسی مجلس میں اسے چشتی رسول اللہ بتائے نا تو وہ آنسو پوچھ کہتی ہے نہیں نہیں تو غلط فہمی ہوئی ہے. یہ بھولی والی امت ہے, یہ مکار ہے, یہ بڑی مکار چیز ہے. ان کو پتا ہے کہ کس پہ رونا ہے کس پہ نہیں رونا. یہ کوئی دلیل نہیں ہے. آنکھوں میں آنسو آنا اگر دلیل ہے تو میرے بھائی کئی ڈرامے ہیں جن کو دیکھ کے لوگ روتے ہیں. یہاں تو لوگ کرکٹ میچ ہار جائیں تو ان کے آنسو نہیں تھمتے, ہے نا. ہیرو مر جائے تو آنسو نہیں رکتے. تو لاؤ ڈرامے پھر مسیتیاں بچ, یہ مولویوں اٹھاؤ تو آڈے مولویوں سن کے اگر 10 بندے رونے نے نا تو ڈرامے ویک کے ملینز آف لوگ روتے ہیں. اگر رونا ہی دلیل ہے, ٹھیک ہے, فلموں میں رونا ہی دلیل ہے. گلیڈیٹر دیکھ لیں آپ, لوگ روتے ہیں. کتنی کتنی دکھی فلمیں, کتنے دکھی ڈرامے ہیں, ٹھیک ہے. میں نے دیکھا سنے ہی ہے دانش بھائی پیچھے بھی بیٹھے رہے تو دانش کی موت پہ کہہ رہے ہیں روئے ہیں لوگ, رونے دیں لوگوں کو. تو یہ رونا اگر تو دلیل ہے تو پیش کریں. پہلے تمہارے یہ پھکی والا جواب دیا نا کہ رونا دھونا کوئی دلیل نہیں ہے, ورنہ آپ کا ایک ایکٹر اینکر پورے پاکستانی عورتوں کو بٹ بناتا رہا, روتا رہا رمضان کے مہینے میں, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے جو کرتوت سامنے آئے, جو لیک ویڈیوز سامنے آئی, تو آپ نے دیکھ لیا کہ ان کا اندر والا چہرہ کیا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ سنیں وہ نعتیں بھی پڑھتا ہے, کسنا روتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور مولویوں کو سامنے بٹھا کے گالیاں نکال رہے ہیں ماں بہن کی, کیونکہ ان کے پیڑ مولوی ہیں نا, ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا پیسہ کتنی طاقت ہے, ٹھیک ہے نا. وہ ان کو گالیاں نکالتا ہے سامنے بیٹھ کے, اور وہ آگے سوری کرتے ہیں, سوری اس کو کر دیجیے گالی نکالی ہے. یہ کئی ویڈیوز آپ کے سامنے موجود ہیں. تو یہ رونا دھونا کوئی دلیل نہیں ہے, نہ کسی شخص کا نماز میں خشوع خضوع سے نماز پڑھنا اس چیز کی دلیل ہے کہ اس کے عقائد درست ہیں. ورنہ آپ یہ بابا گرو نانک کے مزار کے اوپر اگر چلے جائیں کرتار پور میں, تو وہاں بھی بڑے خشوع خضوع کے ساتھ وہ میوزک چلا کے تو ادھر وہ دھیان رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں. آپ ہندوؤں کی عبادت گاہوں میں چلے جائیں, وہ بھی بڑے خشوع خضوع سے بیٹھے ہوئے ہیں. سر آپ چلے جائیں ویٹیکن سٹی میں, وہاں بھی بڑے خشوع خضوع سے لوگ عبادت کر رہے ہیں. اور آپ ویلنگ وال جو ہے وہ دیوار گریا یروشلم کے اندر, وہاں پہ بھی جو یہودی یوں یوں کر کے تورات پڑھ رہے ہوتے ہیں آپ ان کو دیکھیں, ٹھیک ہے. اور آپ پاکستانی جو فرقوں کے علماء ہیں ان کو دیکھ لیں, طارق جمیل صاحب کا لیکچر سن کے اگر کسی کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں تو آپ کسی کٹر بریلوی سے پوچھیں کہ یار اس کو تو سن کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں لہٰذا یہ حق پہ ہے. وہ کہے گا یار اس طرح کوئی حق پہ ہوتا ہے؟ اور سب سے زیادہ جو رونے والا مکتبہ فکر ہے اس کو تو آپ کی پاکستان انڈیا بنگلہ دیش کی اکثریت کافر سمجھتی ہے, شیعہ کو. وہ تو ہر مجلس میں روتے ہیں, تو کہتے ہیں نہیں رونے دھونے کو چھوڑیں. اگر رونا دھونا دلیل ہے تو پھر دوسرے کے حق میں بھی تو مانیں آپ, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ثاقب رضا مصطفی صاحب کو جھوٹا واقعہ سناتے ہیں آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, اور جب ہم اس کی انجینئرنگ کرتے ہیں تو آپ کو غصہ آ جاتا ہے. ہم کیا کریں میرے بھائی, ہم نے نبی علیہ السلام کے دین میں جن لوگوں نے بگاڑ پیدا کیا ہے ان کو ایکسپوز تو کرنا ہے. ہماری ذاتی دشمنی تو ان کے ساتھ کوئی نہیں ہے, لیکن ہمیں پتہ ہے یہ دین کا نقصان کر رہے ہیں, اس لیے ہم ان کے بارے میں بولتے بھی ہیں. رونا دھونا کوئی دلیل نہیں ہے. یہ میں نے جتنی مثالیں دی ہیں یہ آپ سامنے جب رکھیں گے تو یہ خود ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے کہ رونا دھونا دلیل ہے. ان سے پوچھیں اگر قادیانی روئیں, کہیں گے یہ کوئی دلیل نہیں ہے جی, یہ کوئی دلیل ہے, ٹھیک ہے جی. وہ فلاں بندہ اس کی بڑی خوبصورت داڑھی ہے جی, اور پتہ چل جائے دوسرے فرقے کا وہ کہتے ہیں نہیں لعنت پڑی ہوئی ہے, اسی طرح نا. تو یہ ہر بندے نے اپنا کرائٹیریا بنایا ہوا ہے.
اصل کرائٹیریا جو ہے نا وہ ہے علم. لیکن یہ بات ہے کہ یہ جھوٹی چیزیں جو ہے نا ان میں مزہ بہت ہے. اتنا مزہ ہے کہ وقت کے پیغمبر کا انکار کر دیا لوگوں نے ان جھوٹی کہانیوں کی وجہ سے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا, محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کہانیوں کے اوپر. آج آپ کو کرسچن بھی کہتے ہیں نا, یار دیکھو ہمارے نبی کی شان ہے کہ وہ کروسی فکشن کی وجہ سے وہ سب کے گناہوں کا کفارہ بن گیا, تمہارے نبی نے کیا کیا ہے. اب یہ تو ہے تو کہانی ہے, کیا یہ دین آپ پیش کر سکتے ہیں ایتھیسٹ کو؟ یہ ایتھیزم ریونج تھا کرسچینٹی کے فرسودہ عقائد کا, اور آپ کے اندر بھی آ جانا تھا اگر یہ پلیٹ فارم نہ ہوتا جو آپ کو چیخ چیخ کے کہتا ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس میں غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے علماء کو انگریزی نہیں آتی اور گوروں کو اردو نہیں آتی, ورنہ یہ کوئی دو چار مسلمان بھی ہو رہے ہیں یہ بھی چھوڑ دیتے ہیں کہ یار یہ کس قسم کا ریلیجن ہے. رونا دھونا ایکٹنگ کرنا یہ کوئی دلیل نہیں. یہ ایکٹر ہے, میں آپ کو بتاؤں ایکٹنگ کے ساتھ بھی رو رہے ہوتے ہیں. میرا یوٹیوب بھی ہے پہ ایک کلپ ہے رونے والی شکل بنانا. وہ ایک باپا جانی ہے نا, وہ کہتے ہیں اگر رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل ہی بنا لیں کہ اچھے لوگوں کی نقل اتارنے پہ ہی ہوتا ہے اللہ کو آپ پہ ترس آ جائے. تو بھی اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ فلاں بندہ ایسے ایسے کر رہا ہوتا ہے, آنسو ایک نہیں ہوتا اور رو رہے ہوتے ہیں, وہ رونے والی شکل بنائی ہوتی ہے. سر یہ بھی ایک مت ہے, ایک ڈاکٹرین ہے جس کے اوپر وہ چل رہے ہوتے ہیں. اور رو بھی کوئی پڑے اس سے کیا فرق پڑتا ہے مجھے بتائیں. ایک بندہ اگر رو رو کے کہے کہ دو جمع دو پانچ ہوتے ہیں, آپ اس کے آنسو پوچھتے دیکھیں کہ ٹھیک ہے یار آج کے بعد پانچ ہی ہوتے ہیں, بتائیں مجھے. تو آپ رو رو کے کہانیاں میں سنائیں, ہم کہیں قرآن یہ نہیں مانتا, آپ کہتے ہیں قرآن کیوں پیش کرتے ہو. رونے سے, کرتب دکھانے سے, الوژن کرنے سے کوئی کچھ نہیں ہوگا. زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے اگر کسی شخص کو دو جمع دو پانچ منوانا چاہیں وہ مانے گا. ایک شخص کہے کہ میں ایک مردہ زندہ کر دیتا ہوں, سپوز دجال, اس کے اگینسٹ تم کہہ جو دو جمع دو پانچ ہے, آپ کہو گے. تو سر پھر آپ لوگوں کی جھوٹی کہانیاں, وہ سچی کہانیاں الوژن کی فارم میں بھی ہوں, ان کو دے کے ہم قرآن اور سنت کو کیسے غلط کر دیں. تو میں نے وہ جو دجال والی حدیث سنائی ہے صحیح مسلم کی کہ قرب قیامت میں جب دجال نکلے گا تو ایک مؤمن کھڑا ہوگا, بخاری میں بھی ہے, مسلم میں ڈیٹیل ہے. وہ مؤمن دجال کے حواریوں کے پاس جائے گا, ساتھیوں کے پاس, کہے گا کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. وہ کہے گا ہم تجھے نہیں ملنے دیں گے, ہم تجھے سزا دیں گے. وہ کہے گا کہ بھائی تمہارے حضرت صاحب نے کہا ہوا ہے کہ جو بندہ ملنے ہیں پہلے ملاقات کراؤ اس کے بعد سزا دو, تم مجھے سزا دے لینا, میری ایک ملاقات تو حضرت صاحب سے کروا دو. وہ جائے گا تو اس کے ماتھے پہ لکھا ہوگا کافر, لیکن لکھا ہوگا ایبریویشن میں, کاف الف فا اور را. کافر ڈائریکٹ نہیں لکھا ہوگا, ڈائریکٹ ہو تو سارے ہی پڑھ لیں. وہ جو چونکہ ایبریویشن میں لکھا ہوگا تو آپ لوگ پڑھ رہے ہوں گے کاف سے کشف, الف سے الہام, فا سے فیض اور را سے روحانیت. وہ کہیں گے نہیں بڑے پہنچے بزرگ نے, اور پھر وہ پوڑے پہنچے بزرگ بھی بن کے دسے گا, وہ کہے گا تو دجال ہے. وہ کہے گا میں سبزہ اگا رہا ہوں, آسمان سے بارش برسا رہا ہوں, میں تیرا رب ہوں. کہے گا نہیں, میرے نبی کی حدیث مجھے پہنچی ہے, تو دجال ہے. کتابی مسلم ہوگا وہ, بابی نہیں ہوگا. تو وہ اسے کہے گا میں تجھے قتل کروں گا, اسے قتل کر کے اس کے دو ٹکڑے کر کے دو ٹکڑوں کے درمیان چلے گا, اور صحیح مسلم کے الفاظ ہیں, پھر اسے وہ یوں اشارہ کر کے زندہ کر لے گا, اور کہے گا دیکھ میں نے تجھے مار کے قتل کر کے پبلکلی زندہ کیا, اب تو مان لے کہ میں تیرا خدا ہوں. وہ کہے گا کہ تیرے اس عمل نے میرے ایمان میں اضافہ کیا ہے, کیونکہ مجھے نبی اسلام کی حدیث پہنچی تھی کہ وہ ایک مومن کو قتل کرے گا اور دوبارہ زندہ کرے گا, اور اس کے بعد اس کے قتل پر قادر نہیں ہوگا, اور واقعی جب اسے دوبارہ قتل کرنا شروع کرے گا, کرنے کے لیے کوشش کرے گا, تو اس کی جو جسم ہے وہ دھاتی ہو جائے گا, اکڑ جائے گا, اس کو نہیں کر سکے گا. تو پھر اسے اٹھا کے وہ آگ میں پھینکے گا, اور نبی اسلام فرماتے ہیں وہ جنت میں جا کے نکلے گا, اور وہ اس زمانے کا سب سے بہترین شہید ہوگا. ٹھیک ہے جی, یہ شہید کون سا ہوگا؟ کہانی باز, آنسوؤں سے رونے والا. میرا حال ہے ادھر جتنے لوگ ہوں گے وہ مردے کو زندہ دیکھ کے آنسوؤں سے رونا شروع کر دیں گے, واہ حضرت صاحب کیا کمال کیا, کتنے سو پہلے
انجینئر صاحب نے ساڈا بڑا مذاق اڑایا، تسی کتھے سو؟ تو انجینئر صاحب وہیں پہ ہوں گے، وہ جو حضرت صاحب ہوں گے نا وہ اسی ڈاکٹرن پہ عمل کر رہے ہوں گے جو ہم لے کے چل رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میری ڈاکٹرن پہ، یہ میری ذاتی نہیں ہے، شروع سے ہے کتاب اللہ اور سنت، کتاب اللہ اور اہل بیت. ٹھیک ہے، تو یہ پلیٹ فارم غدیر خم پہ کھڑا ہے، یہ کہانیاں سنا کے رونا، آنکھوں میں آنسو آنا. اچھا وہ کہتے ہیں انجینئر صاحب آپ بھی نا اس طرح کے کلپ ریکارڈ کرایا کریں کہ لوگ روئیں. میرے بھائی مجھے ایکٹنگ کرنی نہیں آتی، بہرحال میرے کئی ایک کلپس ہیں جس کے اندر میں، میرے پہ جینون خود رکت تاری ہوئی ہے. وہ ہدایہ پورٹل نام کا بنایا ہوا ایک یوٹیوب کا چینل ہے، فیس بک پہ بھی ہے، وہاں پہ ہمارے بھائی نے اپلوڈ کیے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور جینون جو چیزیں ہیں وہ میں نے بتائی ہیں. اگر آپ کو زیادہ شوق ہے تو ابو ذر غفاری والا میرا کلپ دیکھ لیں، ایک لائف چینجنگ گفتگو والا کلپ، اور کئی کلپ ہیں صحابہ اکرام کی بایوگرافی پہ، جتنے میرے کلپس ہیں آپ اگر دیکھیں تو آپ. لیکن وہ آنسو آنا اس بات کی دلیل نہیں ہوں گے کہ میں جو بھی کہہ رہا ہوں وہ صحیح کہہ رہا ہوں گا، دلیل پھر بھی کتاب و سنت ہی ہوگی. یہ بات سمجھ لیں، کسی کی بات سن کے دل کو اچھا لگ جانا اور آنکھوں میں آنسو آ جانا یہ اس چیز کی دلیل نہیں ہے. انہی کہانیوں کی وجہ سے ابھی تک لوگ جو ہے نا وہ برائی کو لے کے چل رہے ہیں، فلاں بندہ اتنا روتا ہے، فلاں بندے کی شکل بڑی نورانی ہے. سر صحیح مسلم حدیث ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا، دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. اب دل کس کا کوئی جج کر سکتا ہے؟ اب مجھے بتائیں، ایک بڑے خوبصورت حضرت صاحب ہوں، خوبصورت داڑھی پگڑی، بات بات پہ آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہوں، اور آپ ان سے دودھ لینے جائیں ان کی دکان پہ، وہ پانی ملا کے آپ کو دیں اور اس میں سے چھوٹے چھوٹے دو مینڈک بھی نکل آئیں، تو آپ کو ساری بزرگی بھول جائے گی، کیونکہ وہ دنیا کا نقصان ہوا. اور آپ جائیں کہ یہ دودھ جلی تھا، اور آگے سے وہ آپ کو کہے کہ یار شرم نہیں آتی تمہیں، مطلب حضرت صاحب پہ الزام لگا رہے ہو، آپ کو کہ لعنت بھیجتا ہوں ایسے حضرت کے اوپر، لبادہ اڑا ہوا ہے. تو یہ لعنتیں تو آپ سارے بھیج رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اپنے مطلب کی خاطر. ہم اگر ان لوگوں کو کرٹیسائز کرتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمیت میں کرتے ہیں، تو کر تو آپ بھی رہے ہیں. پھر آپ کو داڑھی پگڑی نہیں نظر آئے گی کہ یار وہ اتنے بڑے بزرگ ہیں، دنیا کا نقصان کر دیں آپ، کہ میں اس کو ننگا کروں گا، لبادہ اڑا ہوا ہے. اور حالانکہ آپ خود جس کو دین میں فالو کر رہے ہوں گے اس نے بھی آپ کے ساتھ یہی کام ڈالا ہوگا، لیکن وہ آپ کو مرنے کے بعد پتہ چلے گا. لہٰذا آپ ہماری ریکویسٹ مان لیں، کیا کہ مرنے سے پہلے ہے مسلمان، کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. پھر ایک دن آئے گا، ایک دن آئے گا کہ تم جھوم کر کہو گے کہ نہ میں وہابی، نہ میں بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتابی. ٹھیک ہوگا جی. مغرب کی اذانیں شروع ہوا چاہتی ہیں، بقیہ کے سوالات انشاءاللہ اذان مغرب کے وقفے کے بعد انشاءاللہ تعالی. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین. الحمدللہ آج 9 فروری 2020 کو سنڈے کے دن علمی و تحقیقی مجلس نمبر 102 میں اذان مغرب کے وقفے کے بعد ہم بقیہ کے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. جی جناب، اگلا سوال ہے، علی بھائی سے ریکویسٹ ہے کہ گفتگو کے دوران پنجابی زبان کا کم سے کم استعمال کیا کریں، کیونکہ بعض لوگوں کو ان کی سمجھ نہیں آتی اور یوں ردم بھی ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر ان مشکل الفاظ کا ترجمہ بھی بتا دیا کریں. اسی طرح انگلش زبان بھی کم استعمال کریں، کیونکہ آپ کے اسٹوڈنٹس میں ہر طبقہ کے لوگ شامل ہیں. جزاکم اللہ خیر. آپ نے خود ہی جواب اس میں دے دیا، جب ہر طبقے کے لوگ شامل ہیں تو جو انگلش والے ہیں ان کے لیے انگلش کے لفظ بھی استعمال کرنا ضروری ہے، جو پنجابی ہیں ان کے لیے پنجابی الفاظ بھی ضروری ہیں. ظاہر ہے کہ انڈیا پاکستان کے اندر آلموسٹ 30 کروڑ کے قریب لوگ ایسے ہیں جن کی مدر ٹنگ پنجابی ہے. اچھا، اس لیے نہیں کہ میری مدر ٹنگ پنجابی ہے، میں اس لیے اس کو سپورٹ کر رہا ہوں. اور جہاں تک انگلش کا تعلق ہے تو چونکہ میری تعلیم انگلش کے اندر ہے تو میں کئی الفاظ انگلش کے فی البدی یوز کر رہا ہوتا ہوں، انٹینشنلی نہیں کر رہا ہوتا، جان بوجھ کے نہیں کر رہا ہوتا. باقی ہماری جو گفتگو ہے نا میرے بھائی، کسی کو اگر یہ وسوسہ آ رہا ہے نا کہ یہ سمجھ نہیں آئے گی، وہ اپنے میٹرک کے اسٹوڈنٹ بیٹے کو یا بیٹی کو بٹھا کے ویڈیو دکھا لے جو پنجابی نہ جانتا ہو، انگریزی بھی نہ جانتا ہو، اور کہہ کہ یہ دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے، تو وہ آپ کو بتا دے گا. کانٹیکسٹ میں کلیئر ہوتی گفتگو. پھر ایک یونیورسل زبان ہے اشاروں کی،
ایکسپریشنز کی وہ بتا رہے ہوتے ہیں. میں جو پنجابی کے لفظ استعمال کرتا ہوں آپ ان ویڈیوز میں سے نکال بھی دیں تب بھی وہ اپنے میسج میں کمپریہنسو ہوتی ہے. پنجابی کے الفاظ میں ایکسٹرا الفاظ کے طور پہ استعمال کر رہا ہوتا ہوں اکثر اوقات. بہت پرانی ویڈیو میں کبھی کبھار میں نے کوئی گفتگو کر دی نگلیجیبل ہے. ابھی بھی جو الفاظ استعمال کرتا ہوں وہ اس لیے کرتا ہوں کہ اس کا مزہ ہی پنجابی میں آتا ہے, کیونکہ محاورے جو ہوتے ہیں نا وہ جس لینگویج کے ہیں اسی میں یوز کرنے پڑتے ہیں نا. یا تو میں پوری تقریر پنجابی میں کر رہا ہوں, حالانکہ میں عام لینگویج میں پنجابی بولتا ہوں سوائے اپنے بیوی بچوں کے. میرے جتنے دوست ہیں آپ لوگوں کے ساتھ میں پنجابی بولتا ہوں, لیکن اگر آپ مجھے کہیں میں پنجابی میں تقریر کر لوں تو میں فلوئنٹلی نہیں کر سکتا. میٹرک تک تو مجھے پنجابی آتی بھی نہیں تھی کیونکہ ہمارے گھر میں اردو بولی جاتی تھی, تو پنجابی تو میں نے بعد میں سیکھی ہے شوق سے. سر کئی لوگ ہیں جنہوں نے پنجابی باقاعدہ سیکھی ہے. مجھے ایک دفعہ ایک بھائی نے رابطہ کیا آج سے 5-6 سال پہلے, ان دنوں میں فون بھی سن لیا کرتا تھا, عرب کنٹریز میں سے ایک بندے نے ہے, وہ بیسیکلی انڈین تھے. تو وہ کہنے لگے کہ جی ہم نے ایک آرگنائزیشن بنائی ہوئی ہے جس میں ہم نے بلڈنگس بھی بنائی ہوئی ہیں اور جو نیو مسلمز ہیں ان کو ہم اکوموڈیٹ کرتے ہیں, خصوصاً جو غریب ہندو ہیں ان کے بچوں کی ہم تعلیم و تربیت کا خرچہ اٹھاتے ہیں, بچوں کا پھر ان کی تربیت کرتے ہیں, ان میں سے اکثر لوگ اسلام قبول کر لیتے ہیں, ہم ان کو فورس نہیں کرتے, اور پھر باقاعدہ ان کو ہم یعنی جو علماء دین ہیں ان کے لیکچر سنواتے ہیں نا, اور ہم لوگوں کو شیخ الاسلام کے لیکچر سناتے ہیں. میں نے کہا یہ شیخ الاسلام کون سا ہے, میں سمجھا شاید کوئی ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کے بارے میں بات ہو رہی ہوگی, یا شیخ الاسلام بھی ہر ایک بندے کا اپنا اپنا ہے نا, تو یا کوئی پرانے شیخ الاسلام کی تو ویسی ویڈیوز نہیں ہیں, ابن تیمیہ کی یا سبکی کی, یہ کون ہے؟ تو کہنے لگے جی وہ آپ کے ملک کے شیخ الاسلام ہیں فیصل آباد کے مولانا اسحاق صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ, فوت ہو چکے تھے, ان کے فوت ہونے کے بعد کی کال ہے. میں نے کہا ان کے تو لیکچرز پنجابی میں. وہ کہتا جی میں اردو سپیکنگ ہوں, میں نے پنجابی سیکھی ہے اپنے سکھ دوستوں سے اس شوق میں کہ میں نے مولانا اسحاق صاحب کو سننا ہے. ان کی پنجابی بھی ہمیں اتنی اچھی لگتی تھی کہ ہمیں کئی باتیں ویسے ہی سمجھ آ جاتی تھی. دل سے جو بات نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے سر, وہ دل سے اڑ کے دل پہ پہنچتی ہے. تو کہتے ہیں پنجابی سیکھی ہے, تو میں انٹینشنلی الفاظ نہیں استعمال کرتا, لہٰذا میرے یہ معذرت آپ قبول کریں. آپ ہمارے ملک میں بھی دیکھ لیں, آپ کے جتنے یہ ٹاک شوز ہیں ان میں بھی آپ دیکھیں گے لوگ پنجابی کے الفاظ استعمال کر لیتے ہیں. ہمارے پولیٹیشینس بھی جب کوئی مثال دینی ہوتی ہے, ایون ہمارے پرائم منسٹر صاحب پنجابی شعر بھی کئی بار پڑھ دیتے ہیں سمجھانے کے لیے. اور جو آپ کے ملک میں زیادہ پروگرام دیکھے جاتے ہیں جو مزاحیہ پروگرام, وہ سارے پنجابی میں ہی چل رہے ہیں, حالانکہ آپ وہ صرف کیا پنجابی اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب جو حسب حال ہے سہیل احمد صاحب کا, کیا وہ صرف پنجابی دیکھ رہے ہیں؟ یا یہ جو خبر یار ہے آفتاب اقبال صاحب کا, یہ صرف پنجابی دیکھتے ہیں؟ اکثر الفاظ تو اس میں پنجابی کے ہیں, اور کئی جو مشکل الفاظ ہیں ان کے نیچے اردو میں وہ پٹی بھی چلا دیتے ہیں, لیکن لوگ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. وہ پنجابی اور اردو مکس ہی ہے نا, بگڑی ہوئی شکل ہے اردو کے کئی الفاظ کی پنجابی اور اردو میں. آپ اور اس کا میں آپ کو ثبوت دیتا ہوں, آپ ٹھیٹھ کسی پنجاب کے گاؤں میں چلے جائیں جہاں ٹھیٹھ پنجابی بولی جاتی ہو, آپ کسی بوڑھے کو جس کو اردو نہ آتی ہو آپ جا کے اس سے اردو میں بات کریں, وہ آپ کی بات سمجھ لے گا اور ٹوٹی پوٹی اردو بول بھی لے گا, اس لیے کہ پنجابی اور اردو قریب قریب ہے. بہت ٹھیٹھ پنجابی تو مجھے بھی نہیں آتی, لیکن موٹی موٹی پنجابی جو ہم بول رہے ہوتے ہیں, تو میرے جو الفاظ ہیں نا یہ میں ہر طبقے کے لیے چونکہ بول رہا ہوتا ہوں, کسی کو یہ بات یعنی جو ہے وہ پسند آ جاتی ہے. اب یہ جو ایک ہمارے ایک بزرگ عالم دین ہے جو جن کا تکیہ کلام ہے گل وچ کوئی اور ہے, اب اس کو آپ اردو میں اگر کہتے ہیں کہ اندر کی بات کچھ اور ہے, بٹوین دا لائنز کچھ اور ہے, یہ ظاہر ہے ہر زبان میں بولا جا رہا ہے, لیکن سر جو اس کا مزہ نا گل وچ کوئی اور ہے, ٹھیک ہے. یہ اگر کوئی پنجابی میں بھی بول رہا ہے نا اس کی ایکٹنگ بتا رہی ہوگی, چاہے اس کو جو دیکھنے والا ہے نا اس کو پنجابی نہ بھی آتی ہو اس کو پتا چل جائے گا یہ کہہ رکھا ہے. یہ کارٹون جو آپ کے بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں انگریزی والے, ان کو تو انگریزی نہیں آ رہی ہوتی, کارٹون سارے سمجھ آ رہے ہوتے ہیں, آ رہے ہوتے ہیں نا, ٹھیک ہے. تو اس طرح ہماری باتیں بھی ہم جس طریقے سے کنوے کر رہے ہوتے ہیں نا وہ ان کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے. اشاروں کی زبان, اشاروں کی زبان یونیورسل زبان ہے. میری کوشش ہوتی ہے, میں اب کچھ عرصے سے کوشش کر رہا ہوں,
اور آپ تو اس پہ کہہ رہے ہیں، لوگ تو کہہ رہے ہیں اردو کے مشکل الفاظ بھی نہ بولا کریں، تو میں کیا بولوں میرے بھائی؟ کچھ ٹرمز ہیں جو ہے ہی ان لینگویجز کے اندر ہیں، ٹھیک ہے نا جی؟ اب وہ لینگویج اگر میں یوز نہیں کرتا، اس ٹرم کو میں بریف کر ہی نہیں سکتا. اس کا اندازہ ان لوگوں کو ہو سکتا ہے جو کالجز میں پڑھ رہے ہیں. میں آپ کو مکینیکل انجینئرنگ کی بات کرتا ہوں. ہماری مکینیکل انجینئرنگ میں ایک جو سبجیکٹ ہے نا، وہ ہوتا ہے مشین ڈیزائن سے ریلیٹڈ. بھی مشینز کے اوپر، لیتھ مشین ہو، شیپر ہو، پلانر ہو، ملنگ مشین ہو، اس کے اوپر باقاعدہ اب تو سی این سی مشینیں آ گئی ہیں، وہ سارے پریکٹس بھی کروائی جاتی ہے. اچھا، آپ حیران ہوں گے کہ ہمارے ملک میں مکینیکل کے ڈپلومے اردو میں بھی ہو رہے ہیں. ان میں انہوں نے باقاعدہ ان جو مشینوں کے نام جو ہے نا، وہ اردو میں ٹرانسلیٹ کیے ہوئے ہیں. وہ آپ پڑھیں تو آپ کی ہنسی نہیں رکے گی، کیونکہ اصطلاح تو اسی زبان میں رہنی چاہیے نا. اصطلاح کو آپ بدل دیں گے تو پھر انگلش اور عربی اتنی ورسٹائل زبانیں ہیں کہ ان کے ایک لفظ کو بعض اوقات ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے ایک جملے کی ضرورت پڑتی ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. مثلا وہ ہماری ایک مشین ہے، اسے شیپر مشین کہتے ہیں. شیپر مشین ایسی ہوتی ہے جس میں آپ جاب کو فکس کر دیتے ہیں اور اس کے اوپر ٹول جو ہے نا ٹو اینڈ فرو یو موو کرتا ہے اور اس سے مٹیریل ریموو کرتا ہے، شیپ دیتا ہے. تو اس کا انہوں نے اردو میں ترجمہ کیا ہوا ہے آگے پیچھے پھسلن. اس کی بجائے آپ شیپر کو اردو میں لکھتے ہیں، جیسے ہم گلاس اردو کا لفظ ہے، انگلش کا لفظ ہے، اردو کا بھی لفظ ہے، آیا انگلش سے اردو میں. لیکن جب گلاس پنجابی میں استعمال ہوتا ہے، لکھنے میں بھی اس کا تو کوئی نہیں کہتا کہ یار گلاس لفظ کیوں استعمال کر رہے ہیں، شیشے کا برتن استعمال کر لیں، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ پاسیبل نہیں ہوتا. آپ اپنے آپ کو ساتھ ساتھ ایجوکیٹ کریں. باقی جو لوگ کہتے ہیں نا، بعض یہ بھی کہہ دیتے ہیں جی پڑھے لکھے بندے سے یہ بات جو ہے نا وہ اچھی نہیں لگتی کہ وہ پنجابی کے لفظ استعمال کرے. کیوں؟ پنجابی جو ان پڑھ ہوتے ہیں. آپ کے ملک میں جتنے پنجابی پڑھے لکھے ہیں اور تو کوئی بھی نہیں ہے. آپ کسی فیلڈ میں بھی اٹھا کے دیکھ لیں، علماء دین میں بھی دیکھ لیں، جتنے ٹاپ کے سپیکرز ہیں سب پنجابی ہیں. اچھے برے کی میں بات نہیں کر رہا، ویسے میں کہہ رہا ہوں. تو پنجابی بولنا یہ صرف پنجاب کے لوگوں کے دماغ میں کیڑا ہے. آپ اگر کے پی میں چلے جائیں تو کئی پٹھانوں کے بچے ہیں، ان کو اردو آتی نہیں ہے، وہ فخریہ اپنی زبان سکھاتے ہیں، اسی طرح نا جی پشتو سکھاتے ہیں. تو اپنی مادری زبان، یہ اللہ نے زبانیں دی ہیں. سورہ روم میں آیا کہ اللہ نے تمہیں مختلف زبانیں دی ہیں، اور سورہ الحجرات میں آیا کہ مختلف قبائل میں اور خاندانوں میں بانٹا ہے تاکہ تمہاری پہچان ہو. لیکن اس کی بنیاد کے اوپر آپ نے تکبر نہیں کرنا. وہ تو آپ نے دیکھا ہے، میں کئی بار پٹھانوں کی تعریف کر جاتا ہوں اور پنجابیوں کو رگڑا دے جاتا ہوں اور بڑا سخت دیتا ہوں. وہ بعض اوقات وہ اس میں سے کٹنگ بھی ہمارے لوگ کروا دیتے ہیں، یہ پنجابی ہے نا، تو کہتے ہیں نہیں یہ آپ نے ذرا سخت بات کر دی ہے. تو اگر یہ چیز ہو تو میں پٹھانوں کو برا کہہ رہا ہوں. بہرحال کسی قوم کے لطیفے نہیں بنانے چاہیے. اکثر ہمارے پنجاب میں لطیفے پٹھانوں کے اور سکھوں کے بنائے ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ بالکل غلط بات ہے. اسی طریقے سے کسی انڈیویجول کی غلطی کو پوری قوم کی غلطی نہیں بیان کرنی چاہیے. یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی پنجابی پرائم منسٹر آ گیا ہے تو سندھی کہتے ہیں یہ پنجابی ہے اس لیے یہ ہو رہا ہے، سندھی آ گیا تو پنجابی کہتے ہیں یہ سندھی ہے اس لیے ہو رہا ہے. نہیں، اس طرح یہ کام نہیں ہونا چاہیے. ہمارا پہلا رشتہ اسلام کا ہے، اس کے بعد ایز اے نیشن ہمارا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ رشتہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ محمد علی جناح رحمہ اللہ تعالیٰ کو میں کریڈٹ دوں گا کہ انہوں نے شروع میں چیز بھانپ لی تھی، اور شکر انہوں نے اپنی زندگی میں یہاں کی قومی زبان اردو ڈکلیئر کر دی تھی، ورنہ یہ بھی آپ کی لڑائی کا سبب بنتا. یہ اردو اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نے ہمارے ملک پاکستان کو ایک بانڈ میں جکڑا ہوا ہے. آپ بے فکر ہو کے پاکستان کے کسی کونے خدرے میں بھی چلے جائیں نا، آپ اردو میں بات کر سکتے ہیں. آپ ایک لمحے کے لیے امیجن کریں کہ اردو اگر ہماری قومی زبان نہ ہو، پنجابی پنجاب سے باہر نکل کے کسی کے ساتھ بات نہیں کر سکتا. ایون پنجابی کے اپنے ڈائلیکٹس اتنے ڈفرینٹ ہیں کہ آپ اگر یہ جو ڈیرہ غازی خان اور آپ جنوبی پنجاب کی جو پنجابی سرائکی ٹائپ ہے، وہ تو آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی. میاں والی کی پنجابی، سرگودے کی، پوٹھواری پنجابی ڈفرینٹ ہے، لاہور کی، سیالکوٹ کی، اور یہاں کی آپ فیصلہ آباد کی، اس میں تو پھر 19-20 کا فرق ہے، باقیوں کا تو بہت زیادہ فرق ہے. لیکن اردو نے کیسا ایک آپ کو ایک کامن بانڈ میں باندھ دیا ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور اس سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اردو اس وقت مسلمانوں کی سب سے بڑی زبان ہے. دنیا کے 50% سے زیادہ لوگ اردو بولتے اور سمجھتے ہیں.
انڈیا میں اردو رسم الخط ہمارا صرف یو پی کے لوگ جانتے ہیں، باقی لوگ تو وہ ہندی کی وجہ سے اردو سمجھ رہے ہوتے ہیں، وہ لکھتے ہیں جب اردو کو تو اس طرح نہیں لکھ رہے ہوتے، وہ ہندی والے میں لکھ رہے ہوتے ہیں۔ بنگلہ دیش میں مجھے بڑی خوشی، بڑے لوگوں نے وہاں سے رابطہ کیا، وہاں پہ بھی اردو جو ہے سمجھی جاتی ہے، بول نہ سکے سمجھ تو لیتے ہیں کہ بول لیتے ہیں۔ نیپال کے اندر، بھوٹان کے اندر ہماری ویڈیوز دیکھی جا رہی ہیں، اس سے مجھے آئیڈیا ہوا، اور اس میں میں کریڈٹ تبلیغی جماعت کو بھی دیتا ہوں، چونکہ تبلیغی جماعت کا مین نصاب اردو زبان میں تھا، اس کی وجہ سے تبلیغی جماعت چونکہ دنیا کے آلموسٹ 170 ملکوں میں ان کے مراکز ہیں، تو اس کی وجہ سے پھر اردو زبان پھیلی۔ اور اس وقت میرا یہ دعویٰ ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ علم جس لینگویج میں ہے اسلام کا، وہ اردو ہے، عربی سے بھی زیادہ۔ اس لیے کہ عربی تو نایاب کتابیں پڑھی ہوئی ہیں لائبریریز میں، وہ کوئی خریدتا ہی نہیں ہے، جو کتابیں پڑھی جا رہی ہیں نا وہ اردو کی ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیں کتنی نایاب کتابیں اردو میں آ گئی ہیں، پہلے کسی نے سوچا ہی نہیں تھا سیرت ابن اسحاق کا ترجمہ ہونا ہے، المستدرک الحاکم کا ترجمہ ہونا ہے، سل کبرا البیہقی کا ترجمہ آ گیا، صحیح ابن حبان کا آ گیا، مصنف ابن ابی شہبہ کا، مصنف عبد الرزاق کا، یہ وہ کتابیں تھیں 20-25 جلدوں کے اوپر عربی میں پھیلی ہوئی، ان کے ترجمے آ گئے اردو میں، عربیوں نے تو نہیں پڑھنی، اور ہم لوگوں نے عربی اس لیول کی سیکھنی نہیں ہے، اور سیکھ بھی لیں تو پھر بھی عربی بہت جو دقیق عربی ہے لٹریچر کی ہمیں تو سمجھ نہیں آتی۔ تو اردو زبان میں ٹرانسلیٹ ہونے سے کتنا فائدہ ہوا ہے اس وقت پریکٹیکلی۔ مجھے ایک بھائی ملے، وہ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں انگلینڈ کے اندر، میرے آفس کے کلیگ تھے، میرے ساتھ کام بھی کرتے رہے، تو وہ بیچ میں چھٹیوں میں آیا تو مجھے کہتے ہیں، میں آپ کو حیران کن بات بتاؤں، ایک گورا مسلمان ہوا ہمارے ساتھ تو اردو زبان سیکھ رہا ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ وہ کہتا ہے میں نے دین کا علم حاصل کرنا ہے تو انگلش میں تو ایسا اویلیبل نہیں ہے، تو اردو اس وقت سب سے رچ لینگویج ہے۔ حقیقت بات ہے، انگریزی کے آپ کتنے ترجمے دکھا سکتے ہیں قرآن کے؟ 2-4 سے آگے آپ کی گنتی ختم ہو جائے گی۔ اردو میں جناب آپ شروع کریں، ایک ایک فرقے کے کئی ترجمے ہیں، کمپیریٹیو اسٹڈی آپ کو کرنی پڑے الفاظ کے چناؤ کے اعتبار سے، تو آپ کے پاس ڈفرینٹ نالج اویلیبل ہے۔ بخاری کے انگریزی میں کتنے ترجمے ہوئے ہیں؟ ایک ترجمہ مشکل سے، اور ادھر آ جائیں آپ ہر فرقے کے کئی ترجمے ہوئے ہیں۔ تو پریکٹیکلی اردو نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا، اور پریکٹیکلی مسلمانوں کی یہ بڑی زبان بن چکی۔ باقی میں پنجابی کے الفاظ استعمال کرتا ہوں، یہ کوئی بدتمیزی نہیں ہے۔ قرآن پاک میں سیم اعتراض کافروں کا نقل ہوا ہے، سورہ البقرہ میں وہ کہتے تھے کہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ تو اتنا بڑا ہے، اس میں مکھی کی اور مکڑی کی مثالیں کیوں آئی ہیں؟ تو اللہ نے فرمایا، اللہ اس چیز سے حیا محسوس نہیں کرتا کہ مچھر یا اس سے بھی کسی حقیر چیز کی مثال بیان فرمائے۔ کیوں؟ کہ اللہ کا مقصد بات سمجھانا ہے۔ اگر کسی کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ سنی اور ٹنی میں کیا فرق ہے، اس کی بجائے اگر میں انگلش میں بولوں گا تو میں کہوں گا بکش مسلم اور نان بکش مسلم، اب ایک پنجابی اس کی انٹیسٹی کیسے فیل کر سکتا ہے؟ جب تک میں سنی اور ٹنی نہ بتاؤں کہ سن سنا کے سنی ٹن ہوا ہوا، اور ایک صحیح سنی جو بکش مسلم ہے۔ اب وہی لفظ کو میں نے ٹرانسلیٹ کر دیا۔ اردو میں یہ مستعمل ہے الزامی جواب، کہ کسی کو اسی اصول اور مبادی کے اوپر جواب دینا، انگلش میں لاجیکل آنسر، میں نے اس کے لیے پنجابی میں پھکی لفظ ڈیوائز کیا، کیونکہ جب کسی کے پیٹ میں مروڑ ہوتا ہے نا کوئی اپنے خلاف بات سن کے، علمی مروڑ، تو اس کو پھر علمی پھکی دے دی جاتی ہے کہ یار ڈکار لو، بات بھائی ٹھیک ہے، معقول بات ہے، اس کو ایکسیپٹ کرو۔ تو اب یہ پھکی کو گالی نہیں ہے، پھکی یہ کیا ہے؟ پھکی گالی ہے کیا؟ ہم لوگ پھکی استعمال نہیں کرتے پنجاب کے کلچر میں، ایون پھکی تو اردو کا لفظ میں بھی مستعمل ہے، اردو میں پھکی کہا جاتا ہے۔ تو یہ ورڈ اس لیے ڈیوائز کیا کہ بعض اوقات مثالوں کے ذریعے بات پہنچتی۔ آپ قرآن دیکھیں مثالوں سے بھرپور ہے، آج ہی آپ نے سورۃ البقرہ میں گائے والی مثال سنی۔ سر قرآن کی کئی صورتوں کے نام جانوروں کے نام کے اوپر ہیں، آپ اللہ سے مشورہ دیتے تو کہتے ہیں یا اللہ تو ایڈا بڑا ہے، جانوروں کا ہی نام رکھنا تھی، انسانوں کا نام رکھ لے، یا اس سے بھی زیادہ بیوقوف ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں یا اللہ اتنی پاکیزہ کتاب میں شیطان کا نام نہیں ہونا چاہیے۔ تو شیطان، اللہ کے بعد سب سے زیادہ نام جس کا قرآن میں آیا نا وہ شیطان ہے، تو آپ کہیں گے اس کو نکال دو، سمجھانے کے لیے ہے، اس کی چالوں سے بچنے کے لیے۔ سورۃ البقرہ گائے، سورۃ الانعام مویشی، سورۃ النمل چیونٹی، سورۃ العنکبوت مکڑی۔ سر کتنے سورتوں کے نام جانوروں کے نام کے اوپر ہیں، تو اللہ تعالیٰ معاذ اللہ جو ہے سورۃ النحل شہد کی مکھی، بات سمجھانا ہے ان چیزوں سے۔ یہ اللہ نے ہمیں پریکٹیکلی سلیقہ سکھایا کہ اگر آپ نے بات سمجھانی ہے تو آپ کو مثالیں بھی دینی ہوں گی۔ قرآن میں کئی الفاظ ہیں جو نان عربک ہیں استعمال ہو رہے ہیں،
عربی میں مستعمل ہو گئے تھے دوسری زبانوں سے. اس وقت انگلش میں کئی الفاظ ہیں جو عربی سے گئے ہیں کیونکہ کبھی ہم بھی دنیا میں حکمران تھے. یہ میل کا لفظ جو ہے یہ عربی کا لفظ ہے. صحیح مسلم میں کہ سورج جو ہے سوا میل کے فاصلے پہ آ جائے گا قرب قیامت میں, اسی کو مائل بنا دیا انگلش میں جا کے. کئی ایک الفاظ ہیں جو انگریزی سے اردو میں آئے عربی میں چلے گئے. آپ دیکھیں انگریزی میں پاپا بولا جاتا ہے نا باپ کے لیے, عربی بولتے ہیں بابا کیونکہ عربی میں پے نہیں ہوتی تو انہوں نے پے کی جگہ بے بنا دی ہے. ہمارے اردو میں میرے بچے بھی بابا کہتے ہیں مجھے. تو کئی یونیورسل الفاظ ہیں جو استعمال ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ میری ویڈیوز, کوئی بہت پرانی ویڈیوز ہونا تو ان میں الفاظ کو زیادہ بھی استعمال ہو جائیں پھر بھی آپ کو سمجھ آئے گا. آپ تو کئی سالوں سے جو ہماری ایچ ڈی ریکارڈنگز میں جتنی باتیں ہیں, میں انٹینشنلی بولتے وقت یہ خیال کر رہا ہوتا ہوں کہ میں کہیں ایسا لفظ نہ بول جاؤں جس سے پوری کی پوری گفتگو کا رخ بدل جائے, ٹھیک ہے. لیکن مزہ پنجابی میں آتا ہے, کیا کریں, وہ ٹیسٹ بولنے میں بھی, ٹھیک ہے نا. اب میں یہ جو کہتا ہوں کام چک کے رکھو, ٹھیک ہے, آپ اس کو جتنا مرضی اردو میں کہیں جی کام اٹھا کر رکھیں, چک کے رکھو تو اٹھا کے رکھو میں بڑا فرق ہے سر, ٹھیک ہے نا. تو یہ اور صرف پنجابی نہیں ہے, انگلش کے بھی میں کئی لفظ استعمال ایسے کرتا ہوں جن کا مزہ انگریزی میں ہے. اب اینٹی وینم, اس کو میں اب اردو میں کیا ٹرانسلیٹ کروں, ٹھیک ہے, کیا ہوگا جی اس کا اردو ترجمہ, تریاک. ہوں تریاک میں بول دیا تو کتنے اردو دیان ہیں ان کو تریاک کا مطلب پتا ہے. اینٹی وینم, وینم کا علاج اینٹی وینم, ٹھیک ہے. تو یہ پاسبل نہیں ہوگا, نیکسٹ بھی مجھ سے امید نہ کریں. آپ اس بعض اوقات اس ٹینشن میں لوگ آ جاتے ہیں کہ پتہ نہیں علی بھائی نے کوئی ایسی بات کر دی ہے جس سے کوئی اور مطلب نکل رہا ہے. نہیں سر, جس طرح ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد کوئی بھی آیت یا علی مجھے ثابت نہیں کرتی, اس طرح میری گفتگو میں کوئی بھی پنجابی کا لفظ جو میں میسج آپ کو کنوے کر رہا ہوں اس میں فرق نہیں ڈالتا. اور میں اس کو پھر کئی انداز میں ریپیٹ کر دیتا ہوں, کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے, ان میں سے ایک چیز کا آپ کو مزہ ہے آپ اس کو چھوڑ دیں. کئی لوگ یہاں ہیں جی انگریزی کے الفاظ نہ بولا کریں جی, کئی لوگوں کو نہیں آتے ہوتے. یار میں کیا کروں, وہ الفاظ ہے ہی انگریزی میں ہیں, پھر میں میری تو فلوئنسی رک جائے گی زبان کی. اور دوسری طرف کئی لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں بڑا مزہ آتا ہے کسی پڑھے لکھے بندے کی بات سن رہے ہیں انگریزی کے الفاظ آپ بولتے ہیں, بس یہ بیچ میں نا شستہ اردو کے الفاظ نہ بولا کریں. بعض آپ اتنی مشکل اردو بول دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تذکیر تبشیر. حالانکہ میں جب تذکیر بول رہا ہوتا ہوں تو میں نصیحت بھی بول رہا ہوتا ہوں کہ تذکیر یعنی نصیحت قرآن کے ذریعے, تبشیر یعنی خوشخبری سنانا. تو سر آپ تھوڑا سا اپنا بھی نالج انہانس کریں. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم خود چیزیں لرن نہیں کرنا چاہتے, سیکھنا نہیں چاہتے. اور دین سیکھنے کے لیے آپ کو کئی ٹرمز سیکھنی پڑیں گی, وہ ٹرمز ہیں ہی دین کی ٹرمز ہیں, وہ میں چینج نہیں کر سکتا. مصحف, اب یہ ایک ٹرم ہے قرآن کے لیے, جو کتابی شکل میں قرآن ہے اسے مصحف کہا جاتا ہے. اب میں اگر اس کو اردو میں بیان کروں گا ٹرانسلیٹ کرتے ہوئے, اردو کا یہ لفظ مصحف عربی سے آیا ہوا ہے, یہ یوز کرنے کی بجائے کہوں کہ دو گتوں کے درمیان جو قرآن لکھی ہوئی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے, اس پورے جملے کا ایک لفظ ہے مصحف, مصحف عثمانی. تو اب مصحف کی جگہ میں کون سا لفظ استعمال کروں گا, چار لائنیں بولوں گا, یہ پاسبل نہیں ہے. تو ٹرمز جو ہے نا وہ اسی زبان میں اچھی لگتی ہیں جس کی ٹرمز ہوتی ہیں. مجہول, ان نون, مجہول راوی, ضعیف. اب ضعیف تو کسی کو نہیں چیڑ ہوتی ہے, ضعیف حدیث یا ضعیف سند, حالانکہ ضعیف لفظ عربی کا ہے, اردو میں ضعیف کا یہ مطلب ہی نہیں ہے. ضعیف یہاں تو بوڑھے کو کہہ رہے ہوتے ہیں نا, زواد ضعیف قاعدے وچ. اور ایک مولانا کہتے ہیں یار اگر ماں باپ ضعیف ہو جائیں تو ان کو گھر سے باہر پھینک دے تو ان کا تو احترام اور بڑھ جاتا ہے, تو ضعیف حدیث کا بھی اور بڑھ جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جب لوگوں کا علمی لیول ہو. اور بکرا تو آڈا ہی ہے نا بیڑا کاری صاحب, ٹھیک ہے, انہوں نے اسے پوچھا یہ بکرا کیا مطلب, انہوں نے کہا بکرا مطلب بکرا. اب اس کو کیا پتا کہ عربی والا بکرا جڑا ہے وہ قاف نال ہوتا ہے دو نقطوں والی, وہ گائے کو کہتے ہیں, اردو والا قاف کش والا ہوتا ہے اور قاف کلرک والا ہوتا ہے اور قاف کہتی ہے نا دوسرا کش والا کا علماء سو والا, ٹھیک ہے نا. بس کچھ کوڈ ورڈز میں بھی باتیں ہونی چاہیے پھر سکسس باتیں ہو جائیں گی. اب میسج پہ غور کیا کریں,
اس طرح کی نٹی گریٹی آپ پکڑیں گے اس کا کچھ بھی نہیں ہونا. یہ میں کچھ بھی کر لوں, ایک پارٹی راضی ہوتی ہے تو دوسری ناراض ہوتی ہے. آپ, میں یہ چیلنج کرتا ہوں کہ یہ پلیٹ فارم وہ ہے جس کی ویڈیو کسی ریڑھی بان کو سنائیں, کسی ڈاکٹر کو سنائیں, کسی انجینئر کو, کسی سرجن کو سنا دیں, کسی پروفیسر کو, کسی بھی بندے کو, وہ اس کو انجوائے کرے گا کیونکہ اس کی مطلب کہ اس کو کئی باتیں ملیں گی کہ یار یہ ہماری قبیل سے ہے. قبیل بھی مشکل اردو کا لفظ استعمال ہو گیا, یعنی یہ ہماری کیٹیگری میں یا ہمارے اس خاندان سے ہے, یعنی یہ بھی وہ اسی قسم کے ورڈ استعمال کر رہا ہے. تو یہ چیز ضروری ہوتی ہے. یہ ہم نے چونکہ سب کو ایڈریس کرنا ہے تو میں نے ان پڑھ لوگوں کا بھی خیال رکھنا ہے, پڑھے لکھوں کا بھی کرنا ہے, انگلش جاننے والوں کا بھی کرنا ہے, اردو والوں کا بھی کرنا ہے. یہ اب مجھے بتائیں, میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. کرونا وائرس کے اوپر ہماری پچھلی دفعہ ویڈیو ریکارڈ ہوئی ہے, آپ لوگوں میں سے کئی لوگوں نے دیکھ لی ہوگی, علماء بھی بول رہے ہیں. ایک بار علماء کی ویڈیو بھی دیکھ لیں ساروں کی, اینڈ پہ میری بھی دیکھیں, تو آپ کو زمین اسمان کا فرق نظر آئے گا کہ ہم نے آج کے دور کے وسوسے سیٹل کیے ہیں. کسی عالم نے نہیں بتایا کہ جی وہ چائنا والوں نے ایک وائرس بنا لیا ہے. ہمارا آج کا بچہ سوچ رہا ہے کہ بھئی یہ تو اللہ بنا سکتا ہے, چائنا والوں نے کیسے بنا لیا. کسی عالم نے اس کا جواب نہیں دیا. وہ دعائیں آپ کو سکھا رہے ہیں, دو چار حدیثیں سنا رہے ہیں. میں نے ایک ایک وسوسے کا جواب دیا. پوری کی پوری جو وائرل ڈیزیزز ہیں, ایپیڈیمک ڈیزیزز ہیں, قرآن حدیث سے ایک ایک چیز کا کوئی, میں نے اس کا ایک کہتے ہیں نا کہ نٹی گریٹی تک ڈسکس کی ہے تاکہ ایک پڑھا لکھا بندہ, اس کے نیچے آپ دیکھیں کئی ڈاکٹرز کے کامنٹس ہیں, وہ پڑھ لیں آپ. تو بات یہ کہ ہر بندے تک بات پہنچانے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے انٹرسٹ کی بات بھی اس ویڈیو کے اندر ہونی چاہیے, ورنہ پھر آپ وہی والا دین پیش کر رہے ہوں گے جو مولوی صدیوں سے پیش کر رہے ہیں. تو آپ دیکھ لیں پھر دوسرے جمعے کی اذان میں لوگ پہنچ رہے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں پہلے آ کے کیا کریں, کہانی ہی سننی ہے. ہے ہی کہانی ہے, کون سا دین پیاد کرتے ہیں, وہ دین تو کوئی نہیں بیان کر. ٹھیک ہو گیا, جزاکم اللہ خیر. اگلا کوشچن ہے, صحیح مسلم کی حدیث جبرائیل علیہ السلام میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احسان کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے, پلیز اس حوالے سے وضاحت فرما دیں کہ یہ احسان سے مراد مراقبہ یا مشاہدہ تو نہیں, جیسا کہ اہل تصوف کا دعویٰ ہے. اگر اس کا مطلب کچھ اور ہے تو پلیز اس کی تفصیلات بھی بیان فرما دیں. دیکھیں, صوفیاء نے اپنے سارے معاملات قرآن و سنت سے ہی اخذ کر کے اپنا لقمہ ان کے منہ میں ڈالا ہے. مثلاً یہ ان کے جو بابوں نے جنگلوں میں 30-30, 40-40 سال عبادت کیا, وہ کہتے ہیں نبی الاسلام بھی تو غار حرا میں جاتے تھے. یا نبی الاسلام 30 سال کے لیے غار حرا گئے؟ نہیں, چند دنوں کے لیے, اور وہ بھی اس کام کے لیے نہیں گئے تھے. بخاری اور مسلم دونوں اٹھا کے دیکھیں. اما عائشہ کہتی ہیں کہ نبی الاسلام کی جب زندگی کا 40واں سال آیا تو اچانک ان کی دل کی کیفیت بدلی اور اندر سے ایک آواز اٹھی, یعنی اللہ تعالیٰ ان کو, ان کے برین کو کنٹرول کر رہا تھا. اور آپ کھانا باندھ کر, حضرت ختیجہ کے حوالے سے بیان کرتے ہیں, حضرت ختیجہ ان کو کھانا باندھ دیتی تھی تو آپ غار حرا تشریف لے جاتے تھے. غار حرا مکے سے تھوڑے سے فاصلے پہ, میں اوپر تک غار کے اندر تک گیا ہوں. وہاں جا کے آپ علیہ السلام تفکر کرتے تھے کیونکہ اندر سے کیفیت, ان کو برین کنٹرول ہو رہا تھا نا, ان کے اختیار میں نہیں تھا. پہلے تو 40 بڑی ڈائنامک لائف تھی آپ علیہ السلام کی, صادق اور امین تھے, کامیاب تاجر تھے, مکے کی امیر تین عورت ان کی بیوی تھی. اچانک کیا ہوا, غار میں چلے گئے اور کھانا باندھ کے لے کے جاتے تھے. آپ کے حضور تو کہتے ہیں 10-10 سال تک بغیر کھائے پیے زندہ ہے, تو نبی علیہ السلام کھانا باندھ کے لے کے جاتے تھے. ہائے ہائے ہائے, پھر مجھے کیوں نہیں کہنے دیتے کہ مرنے سے پہلے ہے مسلمان, کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور. وہ کہتے ہیں نہیں, نبی علیہ السلام نو ضرورت نہیں سی, امت دی تعلیم واسطے کردے سن. تے امت نے تعلیم لے لی, تواڈے بابیاں نے نہیں لئی, تے تواڈے بابے پھر نبی دے پیٹرن تے نہیں. دوہاں چوں ایک گل منو, دونوں میں سے ایک بات مان لیں کہ آپ کے بابوں نے وہ ٹفن باندھنے والی سنت نہیں لی, اور وہ اتنے اتنے سال, ویسے تو جھوٹا نہیں رہ سکتے, یہ تو ایک دن نہیں نکال سکتے روٹی کے بغیر. یہ جو کچھ کھاتے آپ سوچ بھی نہیں سکتے, ٹھیک ہے نا, یہ کھاتے بھی آپ کے پیسوں سے. کہتے ہیں بابے نے جناب وہ لنگر چلا رہے ہیں, اور لنگر نہیں چلا رہے, وہ ان کے ٹھیے ہیں, جہاں سے لاکھوں لوٹتے ہیں تو ہزاروں آپ پہ لگا بھی دیتے ہیں. سلطان ڈاکو کی طرح امیر لوگوں سے لوٹا, غریبوں پہ لگا دیا, اور آپ لاکھوں کے دسترخوان, یہاں پہ کئی پراپرٹی ڈیلر ہیں جنہوں نے زمینیں غریبوں کی تھیائی ہوئی ہیں, اور لاکھوں لوگوں کو دسترخوان سے کھانا بھی کھلا رہے ہیں. اللہ کے حضور تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اچھا, وہاں پہ واپس آئیں کہ نبی علیہ السلام غار میں جا کے
چند دنوں کے لیے گئے وہاں پہ, پہلی وہی نازل ہوئی, دیٹس آل. اس کے بعد کوئی جھوٹی روایت بھی نہیں دکھا سکتا کہ نبی علیہ السلام کبھی وقتاً فقتاً غار میں جایا کریں. یہ 30-30, 40-40 سال بیٹھے ہیں, اور پھر شادی کو کنڈیم کرنا, رہبانیت والی یہ ساری باتیں کرنا, نبی علیہ السلام کے ساتھ اس کو, یعنی اس میں میں گھنٹوں بول سکتا ہوں کہ نبی علیہ السلام کے اوپر اس طرح کی چیزیں ان لوگوں نے جھوٹ بنا بنا کے پیش کی. اور پھر انہی چیزوں میں سے ایک چیز جو ہے وہ زہد والا چیپٹر ہے احادیث کا. زہد تو اسلام کا حصہ ہے. زہد کہتے ہیں دنیا سے بے رغبتی. صحیح مسلم میں کتاب الزہد چیپٹر ہے, بخاری میں یہ کتاب الرقاق کے نام سے ہے, دل میں نرمی پیدا کرنے والی حدیث ہے. مشکات کی تیسری جلد میں پورا ایک چیپٹر ہے کتاب الرقاق, اس میں آپ کو بخاری, مسلم, ادو, ترمزی, نسائی, ابن ماجہ کی ساری اس طرح کی کرٹیکل احادیث, آنکھوں میں آنسو لانے والی, رقت دل میں پیدا کرنے والی حدیثیں مل جائیں گی. وہ تو اسلام کا ایک بڑا جاندار پہلو ہے, دنیا سے بے رغبتی. اور قرآن میں توحید کے بعد سب سے زیادہ جس بات پہ زور دیا گیا وہ دنیا کی مذمت ہے. اب اس کو تصوف کا نام انہوں نے دے دیا, تزکیہ نفس. اور اس ایک پہلو کو یقیناً صوفیاء نے لیا ہے. میں, مجھے کوئی امات ماننے میں آر نہیں ہے کہ واقعی جینون اس طرح کے درویش لوگ گزرے ہیں کہ جو دنیا کو تین طلاقیں دیے ہوئے تھے. لیکن یہ ان کی ایک خوبی ان کے غلط عقائد کو, غلط تعلیمات کو جسٹیفائی نہیں کرے گی. یہ خوبی اپنی جگہ ہے, یہ اسلام کی خوبی ہے. اور آپ کو یہ مسٹسزم اور تصوف بدھسٹ میں ملے گا, ہندوؤں میں ملے گا, یہودیوں میں ملے گا, عیسائیوں میں ملے گا, جنہوں نے پوری پوری لائف وقف کر دی ہوئی ہے. یہ پاپ جو ہے ان کا, وہ نہیں شادی کرتا پوری زندگی اور اس کو نیکی بنا کے پیش کرتے ہیں, لیکن یہ اسلام میں تو نیکی نہیں ہے. زہد والا پہلو ٹھیک ہے کہ آپ جو آپ کے پاس ہے آپ اپنے ضرورت مند بھائی کو دے دیں, بہت اچھی بات ہے. اور وہ چند لوگوں نے محنتیں کی, آج ان کے درباروں پہ بیٹھ کے لوگ ان کے نام کے اوپر کھا رہے ہیں. اور اس میں ایک نظریہ یہ بھی تھا احسان والا, حدیث جبریل سے. حدیث جبریل بخاری مسلم دونوں میں, لیکن مسلم میں بڑی ڈیٹیلڈ حدیث ہے. صحیح مسلم کی پہلی حدیث ہی کتاب الایمان میں یہ ہے. پہلے تو 92 روایات مقدمے کی ہیں نا, 93 نمبر حدیث صحیح مسلم میں ایمان والے چیپٹر میں پہلی حدیث یہی ہے. اور مشکات المصابی کے اندر بھی آپ کو سٹارٹ میں حدیث مل جائے گی, کتاب الایمان کی پہلی حدیث انہوں نے بھی یہی لی ہے. مقدمے میں تو لیا انما الاعمال بالنیات, لیکن جہاں سے چیپٹر سٹارٹ ہوتا ہے تو حدیث جبریل مشہور حدیث ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے, وہ کہتے ہیں ایک دن ہم نبی علیہ السلام خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے تو ایک آؤٹ سائڈر کوئی آیا. وہ آؤٹ سائڈر اس لیے تھا کہ ہم اس کی شکل سے واقف نہیں تھے. سفید کپڑے تھے اس کے, کالے سیاہ بال تھے, اور جسم پہ سفر کے آثار بھی نہیں تھے, کیونکہ اس زمانے میں ظاہر ہے وہ ایئر کنڈیشن گاڑیاں تو نہیں ہوتی تھیں. اگر کوئی باہر سے آئے تو وہ اونٹ پہ بیٹھا ہوا سفر کر کے لگ پتہ جاتا تھا. سفر کے آثار بھی نہیں تھے. اور وہ صحابہ کرام میں سے ہوتا ہوا سیدھا نبی علیہ السلام کے پاس گیا اور آپ کے گھٹنوں سے گھٹنے ملا لیے, اتنا فرینک. اچھا, صحابہ کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ وہ حضور کی اجازت کے بغیر کسی سے پوچھے ہو تو کدھر آ گیا. تو نبی علیہ السلام دوزانوں بیٹھے تھے, وہ آپ کے سامنے دوزانوں بیٹھا اور گھٹنوں سے گھٹنے جوڑ لیے اور کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے بتائیں کہ اسلام کیا ہے. تو آپ علیہ السلام فرمایا, اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں, اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دو, رمضان کے روزے رکھو, اور استطاعت ہو تو اللہ کی راہ میں حج کرو. پھر اس نے کہا کہ بتائیں ایمان کیا ہے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا, ایمان یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر, اس کی کتابوں پر, فرشتوں پر اور رسولوں پر, اور قیامت کے دن جی اٹھنے پر, اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر. پھر اس نے تیسرا سوال کیا کہ بتائیں احسان کیا ہے. اب یہ ترتیب آپ نے یاد رکھنی ہے, اسلام, ایمان اور احسان. تو احسان اعلیٰ, سپر لیٹو ڈگری ہے. تو آپ فرمایا, احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اپنے رب کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ تصور نہیں آ سکتا, کم از کم یہ تصور رکھو کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. کہا, یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ تو آپ نے صاحب فرمایا کہ جو شخص پوچھ رہا ہے نا, جس شخص سے پوچھا جا رہا ہے وہ اس سے زیادہ نہیں قیامت کے بارے میں جانتا. یعنی قیامت کا راز تو اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے. تو اس نے کہا, چلیں قیامت کی نشانیاں بتا دیں. تو آپ علیہ السلام نے
فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ اپنی مالکن کو جنے گی، یعنی بیٹیاں اتنی نافرمان ہوں گی کہ اپنی ماؤں کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے گویا ان کی وہ غلام اور کنیزیں ہیں، اور اسی طریقے سے جو بھیڑ بکریاں چلانے والے لوگ ہیں وہ اونچے اونچے محلات میں پھریں گے، جو آج ہمیں نظر بھی آ رہا ہے عرب کے لوگوں میں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی اسلام فرمایا پانچ چیزیں ایسی ہیں جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، تو وہ اللہ کے علم ہے، میں قیامت کا تمہیں نہیں بتا سکتا، میں نشانیاں بتا دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں جو احسان ہے نا کہ گویا نماز ایسے پڑھو کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو، تو اس میں پھر مراقبہ کرنا ہے. سر آپ مراقبہ کر بھی لیں، اللہ کو کوئی دیکھ سکتا ہے؟ قرآن میں تو اس چیز کی نفی آئی ہے کہ اس دنیا میں پاسبل نہیں اللہ کو دیکھنا. ہاں نبی علیہ السلام نے خواب میں دیکھا جامع ترمذی میں، دنیا میں سورۃ الاعراف کے اندر 143 نمبر آیت ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ریکویسٹ کیا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ لن ترانی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، بلکہ تو پہاڑ کی طرف دیکھ، اگر یہ قائم رہا تو سمجھنا کہ کوئی دیکھنے کا کوئی چھوٹا موٹا تصور دماغ میں لے آنا، تو وہ بے ہوش ہو گئے انڈائریکٹ مشاہدے سے. تو ہاں آپ کہتے رہے کہ بازید نے دیکھا اللہ کو، امام عنیفا نے 100 دفعہ دیکھا اللہ کو، امام حنبل نے 100 دفعہ دیکھا اللہ کو، کہانیاں کراؤ جتنی مرضی. اچھا یہ کہانی آپ کو حضرت ابوبکر عمر عثمان علی کے بارے میں نہیں ملے گی. ایون شیعہ نے بھی جھوٹ مشہور کیا کہ مولا علی کہتے ہیں میں اس وقت تک سجدے سے سر نہیں اٹھاتا جب تک اللہ کو دیکھ نہ لوں، اور دوسری طرف شیعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کو قیامت والے دن بھی نہیں دیکھ سکتے، کہ ڈی وڈی کہانی ہے. پھر وہ کہتے ہیں نہیں وہ اللہ کو دیکھنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ فزیکلی اللہ کو دیکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ دنیا میں پاسبل نہیں. ہاں جنتیوں کو جنت میں قیامت کے دن اہل ایمان کو دیدار ہوگا، وہ ایک الگ چیز ہے، اور ہر شخص کو اس کے مرتبے کے اعتبار سے اللہ کی زیارت ہو رہی ہوگی، ایک جیسی نہیں سب کو ہو سکتی، ہر بندے کی کمپیٹنسی نہیں ہے وہ. تو وہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھئی جب حضرت موسیٰ نہیں دیکھ سکتے تو پھر آپ اس حدیث سے یہ ڈیڈکٹ کریں گے کہ صوفیہ اللہ کو دیکھتے تھے کہ گویا نماز ایسے پڑھو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ گویا کہ لفظ سے تمہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کیا مطلب ہے اس کا، کہ گویا یہ امیجن کرو کہ اگر اللہ کو میں دیکھ رہا ہوتا تو میں اللہ کے سوا کسی کی طرف متوجہ بھی نہ ہوتا، تو اس طرح نماز میں بھی کنسنٹریشن سے نماز پڑھو، یا اگر یہ نہیں کر سکتے کم از کم یہ تصور کر رہا کہ میں اس وقت جو نماز پڑھ رہا ہوں نا تو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، تو میں کسی کی طرف متوجہ نہ ہوں. اے چیسی مراقبہ مشاہدہ کڈیاں کہانیاں بناتی ہیں انہوں نے، اور وہ کہتے ہیں جی اللہ کو دیکھ لیتے ہیں. سر اللہ کائنات کا سب سے بڑا راز ہے، جو اللہ کو دیکھ سکتا ہے وہ انجینئر صاحب کی میکینیکل انجینئرنگ کا فارمولا بھی تو پڑھ سکتا ہے، تو پڑھ کے دسو، دیکھ کے پڑھ کے. ابھی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پڑھنے کے بعد بتائیں کہ یہ فارمولا کس چیز کا اور اس کا مطلب کیا، نا وہ تو کر ہی نہیں سکتے، ریسائٹ کرتے. یہاں تو ایک بھائی ہے اس دن مجھے جھگڑ رہے کہ جی آپ صوفیاء کے بارے میں کرتے ہیں تو وہ فارمولا تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، فارمولا تو انہوں نے پڑھا نہیں ہوا. میں نے کہا میں اس لیے دعویٰ کرتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں ہمیں اللہ پڑھاتا ہے، اللہ کو تو آتا ہے نا، تو اللہ سکھا دے. اچھا کہتے نہیں. میں نے کہا چلو یار چھوڑو، جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہ نمرود نے کہا تھا نا میں بھی زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں، ایک قیدی کو چھوڑ دیا ایک، تو پھر انہوں نے ویل لیفٹ کیا، حالانکہ وہ بھی کہانی کرائی سی نمرود نے، تو انہوں نے کیا کہا اچھا یار چھوڑ اس کو، بتا میرا رب تو مشرق سے سورج نکالتا ہے، تو نکال. ادھر ہی گھونگا ہو گیا. تو میں نے کہا چھوڑ دے اس کو، آپ کے جو حضرت صاحب کشف جانتے ہیں نا مجھے نماز جو ہے نا ترجمے کے ساتھ سنا دیں. کہتے نہیں آتی. تو میں کہ پھر میں کس چیز کا بزرگ بنا، نماز بھی ترجمے نہ لی آتی اور ترجمے سے اور تجوید سے سنا دیں. کہتے نہیں یہ نہیں سنا سکتے، یہ فیلڈ ہی کچھ اور ہے. میں نے کہا نماز ہی نہیں ہے پھر، یہی تو ہم کہتے ہیں پھر یہ دین تصوف ہے، دین اسلام نہیں ہے. اگر نبی علیہ السلام، ابھی تو میں نے گرین اور بلو کارڈ کا تو ذکر ہی نہیں کیا، وہ تو نہ جو نماز روزانہ پڑھنی ہوتی ہے، ورنہ تو میں کہا صبح شام کے آپ وہ 27 اذکار سنائیں، فرض نماز کے بعد کے 17 اذکار سنائیں ترجمے سے، اس سے بڑی بات میں کہتا ہوں یہ میں کارڈ ان کے سامنے رکھوں نا، یہ تجوید کے ساتھ ان کے بزرگ پڑھ کے بتا دے، نہیں پڑھ سکتے. اے بیٹے انہوں نے یاد کی ہوئی ہیں، وہ کدھر پڑھ سکتے ہیں اس کو. تو جو بندہ کہتا ہے میں نبی علیہ السلام کے قدموں تک پہنچا ہوا ہوں، اچھا کہتے ہیں جی جو نبی کے رنگ میں ڈھال جاتا ہے نا ہر چیز نبی والی اس کے اوپر آ جاتی ہے. اور وہ آتی کیا ہے؟ وہ داڑھی پگڑی مسواک اور شلوار ٹکنوں سے اوپر کرنا. تو نبی کی جو زبان ہے عربی جس میں وہ آپ کو دین سکھا کے گئے ہیں وہ کیوں نہیں آپ کو آتی؟ میں نہیں کہتا آپ ترجمے سے کرتے، ریسائٹ تو کرنی ہے جس میں بیسک نماز آپ، وہ نہیں آتی ہے.
تو کہانیاں کراتے ہیں. تو وہ درجہ احسان یہ ہے کہ آپ نے خجو خجو کے ساتھ اللہ کی عبادات کرنی ہے. اسلام ڈیٹم لیول کی چیز ہے, سب سے بنیادی چیز ہے کہ جو بھی کلمے کی گواہی دیتا ہے, نماز پڑھ لیتا ہے اور فرائض پورے کرتا ہے, ہم اسے مسلم کہیں گے کہ اس نے اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا. اب جب وہ اسلام کو پریکٹس کرنا شروع کرے گا تو پھر وہ ایمان کے درجے پہ پہنچے گا کہ ہم مؤمن ہو جائے گا. وہ جیسا کہ سورہ الحجرات میں آتا ہے کہ یہ عربی لوگ کہتے ہیں, پینڈو لوگ, کہ ہم ایمان لے کر آئے. نبی تم فرماؤ تم ایمان نہیں لے کر آئے, تم اسلام لے کر آئے ہو. ایمان تو تمہارے دلوں میں بھی داخل نہیں ہوا, ایمان ایک دن میں تو داخل نہیں ہوتا. مجھے بتائیں ابو سفیان نے جب کلمہ پڑھا ہے فتح مکہ کے موقع کے اوپر, تو کیا ایک دن میں اس کا سوئچ آن ہو گیا اور وہ رسول اللہ جس سے پوری زندگی وہ لڑتا رہا, ان کی محبت ایک سیکنڈ میں سب سے بڑھ کر ہو جائے گی؟ نہیں, آہستہ آہستہ ارن کرنے سے آئے گی. ایون آج کا مسلمان بھی نبی کی محبت کو ارن کرے گا تو آئے گی. ایک تو جذباتی ڈاکٹر ہیں نا, وہ جتنے مرضی کریں اس میں تو لوگ رو بھی لیں گے, نماز فجر کی نہیں پڑھیں گے رو لیں گے, داڑھی نہیں رکھیں گے رو لیں گے, وہ تو ایسی کہانی ہے نا. تو اسی طریقے سے اس کا اعلیٰ درجہ ہے ایمان. پھر اللہ کو ماننے کا نام اسلام ہے, اور اللہ کی مان لینا ہر معاملے میں یہ ایمان ہے. یہی مسلم اور مومن میں فرق ہے. اور ایک اعلیٰ ترین درجہ ہے, درجہ احسان, کہ پھر وہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, اس کا بے شک میری نماز اور میری قربانی, میرا جینا میرا مرنا سب اللہ کے لیے. جسے بخاری شریف میں کہا گیا میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں اس کے کان بن جاتا ہوں, میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں, جسے انہوں نے وہ اور چیزیں نکالنا شروع کر دیں. وہ اس لیے کہ پوری حدیث نہیں پڑھی, آگے الفاظ ہیں, جب ایسا بندہ مجھ سے اپنے دشمن کے اگینسٹ پناہ مانگتا ہے میں اسے پناہ دیتا ہوں. حالانکہ ہونا چاہیے تھا ایسا بندہ جو اینج کر دیتے اونج ہو جاتا ہے نا, کچھ بھی نہیں ہوتا. ساری ویڈیوز کے بعد تو ویسے ہی کچھ ہونا بند ہو گیا, قبض کی کیفیت میں چلے گئے. اچھا یہ قبض جو ہے نا پنجابی میں تو, اردو میں قبض اور چیز ہے, وہ پیٹ کی قبض ہے. تصوف کی یہ ٹرم ہے قبض, مجھے تصوف کی ساری ٹرمنالوجیز آتی ہیں. ایک ٹرم ہے قبض, ایک ہے بست. اچھا یہ ہے جینون ہے ٹرمز, نام کوئی بھی دے دیں. قبض یہ ہے کہ بعض اوقات بندہ ایسی کیفیت میں جاتا ہے کہ اچھی سی اچھی چیزوں کا بھی نا نیگیٹو پہلو بندے کے دماغ کے آگے آ رہا ہوتا ہے. بندہ یہ کہتا ہے نا میرا موڈ آف ہے. بڑی چیزیں جو اچھی بھی لگتی ہیں نا اس وقت بھی بندہ دیکھ, ایون چھوٹا بچہ بھی سامنے آیا بندہ کہتا ہے یار دور کرو اس کو. یہ قبض کی کیفیت, یہی کیفیت آپ کی ریلیجن کو پریکٹس کرنے میں آ جاتی ہے کہ بڑی کوشش کر رہے ہیں نماز اس خوشی خوشی سے نہیں پڑھی جا رہی, یہ اللہ نے جان بوجھ کے رکھی ہے. کیونکہ یہ قبض ہوگی نا تو بست کا مزہ آئے گا, جب تک پیاس نہیں لگے گی تو ٹھنڈے پانی کی قدر نہیں آئے گی. اور یہ صحابہ کے ساتھ بھی ہوتی تھی. وہ حنزلہ منافق ہو گیا بخاری والی حدیث, جو حضرت ابوبکر صدیق کو ملے تو انہوں نے کہا حنزلہ منافق ہو گیا. بولے کیا ہے جی کیا ہوا؟ تو حضرت ابوبکر صدیق انہوں نے عرض کی کہ حضور جب رسول اللہ کے پاس بیٹھتے ہیں تو لگتا ہے یہ جنت یہ دوزخ یہ سب کچھ, اٹھ کے جاتے ہیں بی بچوں میں تو پھر گراف نیچے آ جاتا ہے. انہوں نے کہا یہ تو میرے ساتھ بھی ہوتا ہے, یہ حضرت ابوبکر کے ساتھ. تو آڑا کیڑا ولی ابوبکر تو اتیا کہانی بازو, ہر ٹائم کیفیت ہی چوندے نے وہ, کیفیت ہی چوندے نے پلان کر رہے ہوندے نے وہ تہاڈوں کس طریقے نال دال آنا ہے, کیفیت ہی چوندے نے. اچھا کہ اگلا ہن کیڑا پتہ سٹنا ہے تہاڈے تے. ابوبکر سے بڑا کون ولی ہے رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام. تو انہوں نے بھی رونا شروع کر دیا, حضور کے پاس آیا, آپ نے فرمایا کہ اگر ہر وقت یہ کیفیت ہو تو پھر تو فرشتے تم سے مضافہ کریں آ کے, ایسے ہو نہیں سکتا, امپاسبل نہیں ہے. یہ قبض کی کیفیت رہتی ہے. اور اس کے اگینسٹ ہے بست, کشادہ. جب بندے کا موڈ صحیح ہوتا ہے نا بری چیزیں بندہ اگنور کرنا شروع کر دیتا ہے, اور ہر زندگی کا ہر پہلو میں نا پازیٹیو چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں. یہ کیفیت آپ نے کبھی دیکھی ہے؟ ہر بندہ اس کیفیت سے گزرتا ہے. تو تصوف میں اس کے لیے قبض اور بست کی کیفیت استعمال کرتے ہیں. تو لیکن ان ساری چیزوں میں آپ نے علم کو فالو کرنا ہے. نماز پڑھنے میں کنسنٹریشن مزہ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا, یہ فرض ہے, اس کو آپ نے اسی طریقے سے ادا کرنا ہے. یہ نہیں کہنا کہ آج مزہ نہیں آ رہا تو چھوڑ دو, میں اب 12 سنت موقع جو پڑھتا ہوں آج نہیں پڑھوں گا. اس کو اس دن ڈیوٹی سمجھ کے کر لیں. آپ کا ملازم بھی کئی چیز اگر بے دلی سے کر لے تو تنخواہ آپ اس کی نہیں کاٹتے, کبھی وہ خوشی سے بھی کر لیتا ہے کبھی بے دلی سے کرتا ہے, کیونکہ آپ کہتے ہیں کام تو پورا کیا ہے نا. اللہ تعالیٰ بھی آپ کو اگنور کرتا ہے. اسی لیے دیکھ لیں کسی نے بھی نماز کے فرائض میں خشوع خضوع کو نہیں لکھا, ورنہ تو کوئی بندہ نماز ہی نہ پڑھتا.
ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ اللہ اکبر سے شروع کرنی ہے، فاتحہ پڑھنی ہے، کھڑے ایسے ہونا ہے، سب ظاہری پوسچرز اور جو پڑھا جا رہا ہے اس کے اوپر آپ کو فرائض بتا رہے ہوتے ہیں. کبھی کوئی یہ نہیں کہتا کہ ذرا لمحے کے لیے بھی آپ کا دھیان بٹا تو نماز ختم. یہ کئی نماز کے فرائض میں ڈسکس ہی نہیں ہوتی چیز. یہ ہے دین فطرت. وہ دماغ میں کتنے کیمیکل ریئیکشن جاری ہیں. پورا دن بیٹھ کے تو آپ دنیا کا حساب کر رہے ہیں اور جناب ڈیڑھ بجے زہر کی نماز ہے، 1:28 میں بھاگتے ہیں، 2 منٹ میں وضو کر کے پہلی رکعت میں جب پہنچیں گے تو آدھا صاحب ہی چل رہا ہوگا نا. کوئی سوئچ تو نہیں آن ہو جائے. ہاں اذان ہو، آپ اذان سے پہلے مسجد کے چل پڑے، مسجد میں وضو کرتے ہوئے اذان ہو رہی ہو، 15 منٹ ابھی باقی ہوں، تسلی سے آپ سنتیں ادا کریں، اس کے بعد تھوڑا ٹائم بچ جائے قرآن پڑھیں، تھوڑی سی آپ اذکار کریں، پھر جب آپ فرض کے لیے کھڑے ہوں گے نا تو کسی حد تک آپ کی کثرت، کیونکہ آپ وہ گاڑی میں سوار ہوئے ہوں گے، تھی نسدہ نسدہ گڈی پڑھتے ہو ہفتے تفتے، ٹھیک ہے، تو تمہیں گیٹ تک ہی جگہ لبنی ہے نا. آخری رکعت میں جا کے مل رہے ہوتے ہیں اور کوشش ہوتی ہے، ایک ملتے آخری رکعت میں اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو تکبیر اللہ سے ملے نا ان سے پہلے میں اسلام پھیر کے اٹھ کے باہر نکل جاؤں نا، پھر کہانی تمہیں کتوں ملنی ہے. یہ اس طرح نہیں ہوگا، یہ بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. احسان کا درجہ جو ہے وہ، اور یہ احسان صرف نماز میں نہیں ہے، یہاں تو ویسے نماز کا ذکر ہے کہ یوں نماز پڑھو، اور نماز کے علاوہ بھی ہر وقت احسان کی کیفیت ہونی چاہیے بندے کی. یہ نہیں ہے کہ نمازوں کا خدا اور ہے اور دودھ بیچنے کا خدا اور، نہیں، وہاں بھی آپ نے ملاوٹ نہیں کرنی، پکڑے جائیں گے. ٹھیک ہو گیا جی، جزاکم اللہ خیر. آخری کوشچن علی بھائی، عموماً نوجوانوں کی جانب سے اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ کیا رخصتی سے پہلے یا میاں بیوی کے ازدواجی تعلق اسٹیبلش ہونے سے قبل ولیمہ کیا جا سکتا ہے؟ مزید یہ بھی بتا دیں کہ کیا شادی اور ولیمہ دونوں کی ایکٹیویٹیز کو کمبائنڈ کر کے صرف اور صرف ایک ہی سیریمنی پر اکتفا کیا جا سکتا ہے، یا پھر دونوں کا انتظام الگ الگ کر کے لوگوں کو کھانا کھلانا ضروری ہوگا؟ ذرا تفصیلی جواب عنایت فرما دیں. تفصیلی جواب تو میں نہیں دے سکتا، موٹی موٹی بات کرتا ہوں کہ ہماری دعا ہے کہ آپ کی شادی ہو جائے بس. اتنے لمبے پلان کریں گے تو پھر شادی ہو بیٹھی. آمین. یہ حقیقت بات ہے کہ ہمارے سب کانٹیننٹ میں شادی کی ایکٹیویٹی کو بہت مشکل کر دی ہے، اور ماں باپ بھی اپنی شادیاں ان کی ہوئی ہوتی ہیں 18-20 سال کی عمر میں، بچے 30 سال کے ہو جاتے ہیں تو وہ کر کے ہماری شادی کر دو کہتے کیڑی جلدی ہے. اب بچہ یہ جرت کر کے تو پوچھ نہیں سکتا کہ ابا جی آپ کی شادی تو ہوئی ہے 20 سال کی عمر میں اور اماں کی شادی ہوئی تھی 16 سال کی عمر میں، اور مجھے آپ 30 سال کی عمر میں کہہ رہے ہیں آلے کیڑی جلدی ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کو بدتمیزی تصور کر لیں گے. دنیا میں آپ سچی بات کسی بھی فورم پہ کریں اس کو بدتمیزی تصور کیا جاتا ہے. اس لیے عربی میں محاورہ ہے الحق مر، حق کڑوا ہوتا ہے، اسی کو انگلش میں کہا جاتا ہے ٹروتھ از آلویز بیٹر، کڑوا ہوتا ہے. یہ حقیقت بات ہے، آپ سچی بات جتنے مرضی اچھے پیرائے میں کریں، جس کو لگ رہی ہے نا اس ٹائم خاموش ضرور ہو جاتے ہیں، اندروں انہوں وٹ چڑھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ویسے وہ جتنا مرضی دعویٰ کرے کہ جی آپ جو ہے وہ پازیٹیولی چیزوں کو ہائی لائٹ کریں، پازیٹیولی بھی کر کے دیکھ لیں. آپ کسی مزار پہ جا کے پازیٹیولی مسلم شریف کی حدیث وہاں لگائیں کہ نبی علیہ السلام نے منع فرمایا قبروں پہ عمارت بنانے سے، قبروں کو پکا کرنے سے اور ان پہ بیٹھنے سے، تھوڑی ساری پازیٹیونیس کٹ کے باہر سٹن گئے. یہ کہنا آسان ہے، سچ کڑوا ہی ہوتا ہے، چاہے آپ ایک گال میں شہد رکھیں دوسرے میں آپ شکر رکھ کے بھی بولیں نا، ان الفاظ کی کڑواہٹ کون ختم کر سکتا ہے. حتیٰ کہ سورہ یونس میں آیت نمبر 15 اور 16 آپ پڑھ کے دیکھیں، کافر بھی کہتے تھے اے نبی اس قرآن کو بدل دو، بہت اسٹرکٹ ہے، یا کوئی اور قرآن لے آؤ. تو اللہ نے فرمایا نبی فرماؤ مجھے کوئی اختیار نہیں کہ میں اپنے نفس سے اس قرآن کو بدل سکوں، میں تو خود پابند ہوں اس وحی کا جو اللہ مجھے کرتا ہے. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، مجھے تو خود ڈر ہے اس بات کا کہ اگر بالفرض میں نے اپنے رب کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. ہائے ہائے. ٹھیک ہے جی، لیکن سر یہ کتابوں کا خدا ہے، ٹھیک ہے، اس کا آپ کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. اب میرا حال ہے اس طرف آ جائیں، ولیمہ اور یہ وہ. دیکھیں جی، سنت تو یہی ہے، بخاری مسلم میں جتنی احادیث ہیں وہ اس پہ گواہ ہیں، نبی علیہ السلام کی اپنی مبارک شادیاں جتنی ہوئی ہیں کہ آپ علیہ السلام نے ولیمہ ہمیشہ میاں بیوی کا تعلق خلوت صحیحہ کے بعد کیا.
خلوت سیاح سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ ریلیشن شپ ایگزیکٹلی ڈیولپ ہو جائے، فوراً تو ہونا مشکل ہوتا ہے. تو بس خلوت سیاح یعنی میاں بیوی الگ ہو گئے پبلک سے تو وہ خلوت سیاح ثابت ہوگی. اس کے بعد ولیمہ اناؤنسمنٹ ہے کہ یہ دونوں ڈکلیئرڈ میاں بیوی ہیں. اسی لیے بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ولیمے کی دعوت قبول کرنا مسلمان کے اوپر واجب ہے، ٹھیک ہے، وہ قبول کرنی چاہیے. کوئی ایک شرعی عذر ہو وہ علیحدہ بات ہے، ادروائز دعوت ریجیکٹ نہیں کرنی چاہیے. تو ولیمہ اس کے بعد سنت ہے. نبی علیہ السلام نے مختلف امہات المومنین کا ولیمہ مختلف کیا ہے، بعض کا بہت تھوڑا کیا ہے، جس طرح سیدہ صفیہ کے بارے میں بخاری مسلم میں آتا ہے کھجور اور پنیر کے ساتھ چند صحابہ کو بٹھا کے ولیمہ کیا، اور سیدہ زینب کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے بکری ذبح کر کے گوشت کھلایا. اس میں کوئی شریعت نے پابند نہیں کیا. اور یہ یاد رکھیے گا، یہ جو نکاح کے موقع کے اوپر آپ کو یہ بدھ جسے کہتے ہیں، وہ یہ بدت نہیں ہے، بدھ یہ بھی سنت ہے کہ میٹھی چیز کو یا اس طرح کی چیزوں کو بانٹنا، چھوارے بانٹنا اور ڈکلیئرڈ ہوں، کیونکہ نکاح اعلانیہ ہوتا ہے اور بدکاری چھپا کے ہوتی ہے، تو میاں بیوی ڈکلیئر ہونے چاہیے. باقی یہ شادی کی جو رسم ہے نا اس وقت ہمارے سب کانٹیننٹ میں، کہ شادی کی ایکٹیویٹی ایک علیحدہ سے پرفارم ہوتی ہے جس میں سینکڑوں لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، یہ آپ کو قرآن و سنت میں نہیں ملتی. لیکن ہم اس کو غلط بھی نہیں کہتے، یہ کلچرل چیز ہے. لیکن جس طرح اس کلچر کو اب یہاں پہ انجیکشن لگا کے لوگوں میں داخل کر دیا کہ غریب آدمی اپنی بچی نہیں بیاہ سکتا، تو اس کے اوپر تو حرمت کا ہی فتویٰ دینا چاہیے سرکمسٹانسز کے پوائنٹ آف ویو سے. میں تو جہیز کو بھی کیٹاگوریکلی لعنت نہیں کہتا ہوں، جہیز کی ڈیمانڈ لعنت ہے. اگر کوئی شخص اپنی مرضی سے اپنے بچی کو گھر کا بنیادی سامان دینا چاہتا ہے گفٹ، تو دینے دیں. آج تک کسی نے کہا ہے کہ باپ کا اپنے بیٹے کو نیا موٹر سائیکل نکلوا کے دینا حرام ہے جس پہ وہ ویلنگ کرے گا؟ کہتے ہیں باپ ہے جی دے بیٹے نو، ویلنگ کر دیا تو ویلنگ غلط ہے نا، چلائے. اچھا تو بیٹی کو اگر باپ کچھ برتنے کا سامان دے دے تو اس میں آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ اگر کوئی نہیں لینا چاہتا نہ لے، اس کی خوشی ہے کہ میں دوں، بیٹوں کو بھی تو دے رہا ہے، بعد میں وراثت بھی تو تقسیم ہونی ہے. البتہ جو لوگ کنڈیم کر رہے ہیں نا جہیز کو، میں ان کی نیت پہ شک نہیں کرتا، وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، کیونکہ میجورٹی اس وقت اس کا نیگیٹو یوز ہو رہا ہے کہ لوگوں کی شادیاں مشکل ہو گئی ہیں. اسی وجہ سے اجتماعی شادیاں بھی کروائی جاتی ہیں، کئی این جی اوز بنی ہوئی ہیں جو غریب جوڑوں کی 50-100 جوڑوں کی ایک دن میں شادی کروا دیتے ہیں، بیسک ان کو چیزیں دے دیتے ہیں، ڈبل بیڈ دے دیتے ہیں، ایک جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کوئی اگر اچھا ہوگا تو وہ ایک ریفریجریٹر ان کو لے دیں گے، فریج لے دیں گے، کوئی سرائی مشین لے دیں گے، اس طرح کی چیزیں وہ بنیادی چیزیں دے دیتے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے اس کے اندر. ڈریسنگ ٹیبل چھوٹا سا دے دیں گے. یہ جو سوال تھا کہ لوگ اکثر جو پوچھتے رہتے ہیں کہ جی اگر ازدواجی تعلق نہیں ہوا یا ابھی میاں بیوی کی رخصتی نہیں ہوئی ہے اور پہلے ہی ولیمہ اور شادی کو کمبائن کر لیا جائے، تو یہ خلاف سنت ہے. سنت یہ ہے کہ ولیمہ بعد میں ہوگا. اور اگر کوئی ایسے کر لیتا ہے تو ہم زیادہ زیادہ اس کے خلاف سنت کہیں گے، اس کے نکاح پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. اس کی وجہ سے نکاح تو اسٹیبلش ہو گیا، میاں بیوی کا بانڈ تو اپنی جگہ ہے، لہٰذا شادی اور ولیمے کی ایکٹیویٹی کو کمبائنڈ نہ کیا کریں، ولیمے کو ہی ایز اے ایکٹیویٹی رکھیں، شادی کو آسان بنائیں. شادی تو کتنی مشکل ہو گئی ہے، غریب غریب لوگ بھی کتنی مہنگی مہنگی گاڑیاں کرائے پہ لے کے جا رہے ہوتے ہیں اور ادھار اٹھا کے، اتنی کیا ضرورت ہے؟ اور وہ اکثر پھر کہتے ہیں کہ ہم نے بڑی سادگی سے کیا ہے، اور کیا کرنا تھا آپ نے؟ تو سادگی آپ کریں. میرا تو اس کے اوپر یعنی یوٹیوب کے اوپر میں نے تو شادی کے حوالے سے بخاری سے حدیثیں بھی پیش کی ہیں، ایون گانا بھی اگر ہو جس میں کوئی ولگر الفاظ نہ ہو، شرکی الفاظ نہ ہو، عورتیں عورتوں میں ہوں، مرد مردوں میں ہوں، تو اس کا بھی جواز موجود ہے. لیکن یہ جو آج کل یعنی شادی کی ایکٹیویٹیز کو برائی کا ذریعہ بنا لیا ہے، اور آج کل تو اتنا خطرناک ہو گیا معاملہ سوشل میڈیا کی وجہ سے اور یہ اسمارٹ فونز کی وجہ سے، انہی موقعوں پہ اوباش قسم کے نوجوان جو ہیں وہ ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں، پھر وہ ویڈیوز لیک ہوتی ہیں، پھر کئی لڑکیاں خودکشی کر لیتی ہیں، آپ کو یہ بھی خبریں ملتی رہتی ہیں. تو ان ساری چیزوں کا نقصانات ہو رہے ہیں. اس کے معاملے میں میرا یہی جواب ہے کہ یہ خلاف سنت ہے، لیکن نکاح اسٹیبلش ہو جائے گا، آپ یہ کام نہ کریں، کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ ایک دن بعد ہی کر لیں. اور کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بعض اوقات یعنی عورت کے مخصوص ایام ہوتے ہیں تو وہ ازدواجی تعلق کا ایشو بن جاتا ہے یا کسی اور وجہ سے بن جاتا ہے، تو وہ بیچارے اس ٹینشن میں رہتے ہیں کہ اب
ولیمہ تو جو ہے وہ مارا پتری ولیمہ لال ہوا ہے کہ آرام ہوا ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے, ولیمہ لال ہوا ہے آرام ہوا ہے. ولیمے کا تعلق اس سے ہے کہ میاں بیوی جب الگ ہو گئے, خلوت سیاح ثابت ہو گئی, چاہے اس کے بعد ان کا تعلق قائم ہوا نہیں ہوا, وہ ڈکلیئرڈ میاں بیوی ہیں, کیونکہ غیر محرم عورت کو تو حال لگانا حرام ہے. اگر ایک شخص شادی کے بعد اپنی بیوی کو یوں حال لگا لیتا ہے تو یہ اس کی بیوی ڈکلیئر ہو گئی, بس اس کے بعد فوراً اسی وقت بھی ولیمہ کر سکتا ہے. اس کے لیے وہ اس ایکسٹریم تعلق کو اسٹیبلش کرنا ضروری نہیں ہے, کیونکہ اسلام میں تو ہم نا محرم عورت کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. الموجم الکبیر طبرانی میں صحیح سند سے ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کسی شخص کا جو ہے وہ کسی غیر محرم عورت کو ہاتھ لگانا اس سے بڑا گناہ ہے, اس سے بڑی چیز ہے کہ اس کے سر میں لوہے کا کیل ٹھوک دیا جائے. اس کا یعنی عذاب جو ہے وہ کم ہے کیل ٹھوکنے کا, اور عورت غیر محرم عورت کو ہاتھ لگانے کا جو عذاب ہونا ہے نا اللہ کے حضور وہ بڑا ہے. تو غیر محرم مرد و عورت آپس میں مصافحہ بھی نہیں کر سکتے, تو میاں بیوی کا یہ تعلق ہے کہ وہ آپس میں ایسے معاملات کر سکتے ہیں. تو یہ نوجوان اکثر مجھے پتہ ہے بہت پوچھتے رہتے ہیں اور وہ اسی ٹینشن میں پڑے رہتے ہیں. فی الحال نوجوانوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنی شادی کی فکر کریں, اور ماں باپ سے ریکویسٹ ہے کہ جس طرح ماں باپ اپنے حقوق اپنی اولاد سے ڈیمانڈ کرتے ہیں نا کہ میری اولاد میرے ساتھ خوش اخلاق ہو اور میرے ساتھ اچھا رویہ رکھے اور یہ میرے حقوق پورے کرے, تو سر آپ کے بھی تو حقوق ہیں نا کہ آپ نے اپنی اولاد کی ٹائم پہ شادی کروانی ہے. کئی یقین جانے کئیوں کی بچیاں پڑھ لکھ جاتی ہیں نا, تو وہ کہتے ہیں اتنا پڑھایا لکھایا آپ کچھ عرصہ کمائی تو کھائیں نا ان کی, اور اس کی وجہ سے ان کی شادیاں لیٹ کرتے ہیں. اینڈ رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ پھر وہ کسی ٹگے دے متھے مار دیتے ہیں انہوں. پھر ظاہر ہے جب عورت کی عمر نکل جاتی ہے تو پھر اچھے رشتے تو نہیں ملتے, اور جب اچھے رشتے گھر آ رہے ہوتے ہیں, میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں اچھے رشتے آتے ہیں گھر, آپ کی اگڑ نہیں اس وقت جا رہی ہوتی, آپ آئیڈیل ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, تو آپ کیا خود آئیڈیل ہیں؟ ایسے تو کبھی نہیں ہوگا. اس وقت نخرے آسمانوں پہ ہوتے ہیں اور اینڈ پہ سیاح کہاں, وہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. جو سیاح کوا ہے نا وہ جا کے پھر گندگی پہ جا کے بیٹھتا ہے, ٹھیک ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, اکڑ توڑیں اپنی اور ٹائملی چیزوں کو مینیج کر کے شادی کر دیں. لالچ نہ کریں, آپ کی اولاد سے آپ کو نفع پہنچنا ہے تو اس کا تعلق قطن اس سے نہیں ہے کہ وہ شادی شدہ یا غیر شادی شدہ ہے. آپ دیکھ لیں جو مرضی کر لیں, جن کو فیض پہنچ رہا ہے ان کو پہنچ رہا ہے, جن کو نہیں پہنچ رہا نہیں پہنچ رہا. یہ حقیقت بات ہے, ان کی تربیت ایسی کریں کہ وہ آپ کے لیے بینیفیشری ہوں, شادیاں لیٹ نہ کریں. اچھا, اس میں بعض بڑے بھولے لوگ ہیں, وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ہمارے ماں باپ نے ہماری شادی لیٹ کر دی ہے, لہٰذا اگر ہم اب کوئی غلط ایکٹیویٹی پرفارم کرتے ہیں تو ہمیں اس پہ گناہ نہیں ہوگا, ہمارے ماں باپ کو ہوگا. نا, ہر شخص نے اپنا بوجھ خود اٹھانا ہے. آپ کے لیے آپ کے ماں باپ کی ان حرکتوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا. تو بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ نوجوانوں کا گروہ جس میں استطاعت ہو وہ شادی کرے, اور جو شادی نہیں کر سکتا وہ روزے رکھ کے اپنی شہوت کو ٹھنڈا کرے. بے شک نکاح کرنا نگاہوں کو نیچا رکھتا ہے اور تمہاری عفت اور عصمت کی پاکیزگی کا سبب ہے, نکاح کرو. تو یہ ترغیب دلائی گئی ہے, لیکن نکاح نہیں ہو رہا تو روزے رکھنے. آپ نے اللہ کے فضل سے آپ دو تین روزے رکھیں گے نا, سارا تمہارا دماغ جنون نکل جائے گا, ٹھیک ہے نا. تو یہ اللہ نے الٹرنیٹو چیزیں بتائی ہیں, یہ نہیں ہے, باقی دوسری جگہ بھی ہے. ہم سے چونکہ لوگ رابطہ کرتے ہیں, میں ذرا اب کوشش کرتا ہوں کوڈ ورڈز میں ہی بات کروں, جن لوگوں تک کنوے ہونی ہے ان تک ہی پہنچے, کیونکہ میری کمپیٹنسی نہیں ہے ان ٹاپکس کے اوپر اتنی غلیظ زبان استعمال کرنا جو ہمارے علماء کرام جو ہیں حرم میں بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں. وہ تو سوال پتہ نہیں خود بیٹھ کے بنواتے ہیں, میرے خیال ہے وہ ایسے ایسے سوال ہیں جو بڑے سے بڑے ولگر بندے کے دماغ میں بھی نہیں آئے ہوتے, اور وہ دین کی خدمت سمجھ کے ان سوالوں کو ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں. یہ کوئی دین کی خدمت نہیں میرے بھائی. اگر یہ دین کی خدمت ہوتی نا تو قرآن بھی اس طرح کی لینگویج میں بات کرتا. پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں آیا سوائے مریم کے, اور وہ مریم کا نام نہیں ہے, عیسیٰ ابنہ مریم, چونکہ وہ عیسیٰ کی ماں تھی اور اللہ تعالیٰ کی نیک بندی تھی, ان کے اوپر تہمت لگی, اللہ نے اس تہمت کو دھویا, نبی کی ماں تھی اسی لیے بامر مجبوری ان کا نام آیا. باقی جب بھی قرآن میں آتا ہے تو کیا آتا ہے, نوح کی عورت, لوط کی عورت. ہمارے نبی کسی بیوی کا نام نہیں آیا قرآن میں, ہمیشہ آتا ہے عورت عورت عورت. تخت بلقیس والا واقعہ آیا, بلقیس کا نام نہیں آیا, عورت, ایک عورت ہے جو ان پہ حکمرانی کرتی ہے. یہ جناب اتنا زبردست حیا والا دین ہے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنے.
اور یہ میں آپ کو بتاؤں اپنے دوستوں میں اپنی بیویوں کے نام بھی نہ لیں. میں میرے ایکس مرشد الیاس قادری صاحب ہم نے ان سے کافی چیزیں پازیٹیو سیکھی ہیں. تو وہ یہ سکھایا کرتے تھے کہ شادی شدہ بندہ کو یہ اگر وہ اپنی بیوی کا ذکر کر رہا ہے تو کہے کہ میرے بچوں کی امی, تو اس میں زیادہ حیا والا پہلو ہے. ٹھیک ہے, بیوی کہہ لیں کوئی حرج نہیں, بیوی کا تو صحابہ کرام استعمال کرتے تھے, میری بیوی وہ اس میں نہیں. نام نہ لیں اس طرح کے نام, یعنی وہ پھر ایک حیا والا معاملہ جو ہے وہ, کیونکہ قرآن نے ہمیں یہی سکھایا نوح کی بیوی نام آ سکتا تھا, چلو اور کوئی نہیں, ہمارے نبی کی بیوی کا بیٹی کا نام آ سکتا تھا, نہیں آیا نا, الا یہ کہ بہت ضرورت پڑی تو نبی علیہ السلام نے کبھی نام کوئی لے لیا, وہ علیحدہ بات ہے. ادروائز حیا کے پہلو کو جو ہے وہ رکھنا چاہیے. ہاں جی جناب, اب عمر سیریز کا آغاز ہوتا ہے ہمارے. عمر بھائی بقیہ کے سوالات جو ان کے پاس لمیٹڈ ٹائم ہے اس میں انشاءاللہ کریں. جی عمر بھائی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. علی بھائی سوال ہے, ملک کی ترقی کے لیے سائنٹیفک ٹیکنالوجی یا پھر اخلاقی اقدار, صلی اللہ علیہ وسلم, ان میں سے کس کو فروغ دینا زیادہ ضروری ہوتا ہے, کہ سائنٹیفک ٹیکنالوجی اس پر زیادہ زور دیا جائے یا اس کے علاوہ ایک اور ٹرم یوز کی جاتی ہے پولیٹک اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ سیاسی استحکام, ان دونوں میں سے زیادہ بیسک ریکوائرمنٹ کس کی ہونی چاہیے, کہ کس پر ہم زیادہ امفاسائز کریں جس کے نتیجے میں ہمارا ملک زیادہ ترقی کر سکتا ہے, یہ ان دونوں کو پیرلل چلنا چاہیے؟ نہیں, پیرلل میں چلنا چاہیے. دیکھیں کسی بھی چیز کو آپ ایک خاص طبقے میں تو کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اس چیز کی زیادہ ضرورت ہے بنسبت اس کے, یہ جو چیزیں یہ تو یونیورسل اقدار ہیں, ان کی تو ضرورت ہے اور سائنس نے ہماری زندگی آسان کی ہے, لیکن جو بنیادی چیز ہے وہ اخلاقی اقدار ہے, باقی ساری چیزیں اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں. آپ کا بچہ ایک اچھا ڈاکٹر انجینئر ہے لیکن انتہائی بدتمیز ہے, اسے پرپز آف لائف کا نہیں پتہ, اسے ہیومینٹی کا نہیں پتہ کہ انسانیت کی قدر ہے, اس نے بیسک ہیومن رائٹس جو ہیں وہ نہیں سیکھے ہوئے, جسے ہم کہتے ہیں کہ تربیت نہیں ہے, صرف تعلیم ہی تعلیم ہے, تو اس تعلیم کو چاٹنا ہے. تعلیم اپنی جگہ ضروری ہے, اور آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز جوڑوں کی شکل میں پیدا کی ہے. اسلام میں بھی امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے, صرف نیکی پہ زور نہیں ہے, برائی سے روکنا بھی ہے. علم اور عمل دو چیزیں, صرف علم نہیں ہے, اس پہ عمل بھی کرنا ہے. اسی طریقے سے یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ آپ نے صرف تعلیم نہیں کرنی, تربیت بھی کرنی ہے, اخلاقی اقدار کے اوپر بھی توجہ دینی ہے. اور ظاہر ہے اس وقت تو سائنس کی دنیا, میرے بھائی آپ کا ملک جو دنیا میں سونے کی چڑیا ہے, سب کانٹیننٹ صدیوں سے سونے کی چڑیا ہے, یہی وجہ ہے کہ دنیا کے ہر بادشاہ کی کوشش ہوئی ہے کہ وہ سب کانٹیننٹ کو فتح کرے, چاہے وہ سکندر اعظم ہو, چاہے چنگیز خان ہو یا کوئی اور ہو, سب کی خواہش تھی. اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے گورے بھی یہاں پر آ کر پہنچے جن کی سلطنت میں سورج غروب ہی نہیں ہوتا تھا, آسٹریلیا سے لے کے امریکہ تک ان کی حکومت تھی, ایک طرف غروب ہو رہا ہوتا تھا تو دوسری جگہ نکل رہا ہوتا تھا. انہوں نے بھی الٹیمیٹلی اسی سونے کی چڑیا کو اڈاپٹ کیا, کیونکہ جہاں پہ زمین اگاتی ہے, ہماری یہاں پہ آبادی کیوں زیادہ ہے, یہ دنیا نے صدیوں میں چیز لرن کی ہے کہ یہاں پہ زمین اگاتی ہے, باقی جگہ پہ آپ اس طریقے سے لائف اپنی نہیں گزار سکتے. یورپ میں اگر ٹیکنالوجی نہ ہو تو وہ اپنا یہ پکا کے اپنا وہ روزی تو پوری نہیں کر سکتے, سوائے چاند ایک ملکوں کے. امریکہ میں چلے, سارے موسم ہوتے ہیں, وہاں کی زمین بھی اچھی ہے, باقی تو سب کانٹیننٹ کے لوگ ہی ہیں. اور اس طرح چائنا اور یہ مڈل ایسٹ میں یہ والا ایریا جو آپ اگر دیکھ لیں, ایران کا, افغانستان تو بالکل بنجر ہے, یہاں پہ کھیتی باڑی اور یہ ساری چیزیں ہیں, اسی لیے یہاں پہ آبادی بھی زیادہ ہے, لیکن اس کے باوجود ہماری اکانومی نیچے در نیچے جا رہی ہے. اگلے دن وہ شازیب خانزادہ نے پروگرام کیا تو دو دن میرا موڈ ہی آف رہا ہے, جو اس نے کمپیریزن کرایا ہے کہ چائنا جو ہے وہ 1988 سے وہ شروع ہوئے ہیں اور 99 سے, کہ اس وقت ان کی یعنی ایکسپورٹس کتنی تھیں, ان کی اکانومی کا حجم کیا تھا, اور آج وہ کدھر کھڑے اور ہم کدھر کھڑے ہوئے. تو یورپ اور امریکہ اپنی ٹیکنالوجی کا کھا رہا ہے, جرمنی آپ کہیں نہیں سنیں گے وہ گندم بیچ کے کھا رہا ہے, ان کی مشینیں ہیں. آپ گندم 1,00,000 ٹن گندم بیچ دیں, وہ ایک مشین کے اتنے پیسے کما لیتے ہیں جو آپ کی 1,00,000 ٹن کی نہیں ہے. تو اگر ہمارے ملک نے بھی اس طریقے سے ترقی کی ہوتی سائنس اور ٹیکنالوجی کے اندر, ہم تو ایک بال پوائنٹ نہیں اسی طریقے سے بنا سکے.
حقیقت ہے. ہمارے ملک کے اندر بال پینٹ جو بنتا ہے نا چائنا سے, یہ 10 روپے کا بال پینٹ دیتے ہیں, وہ چائنا 10 روپے میں وہ بال پینٹ دیتا ہے کہ جس کی ایک طرف ٹارچ بھی ہوتی ہے دوسری طرف لائٹر بھی ہوتا ہے. ہاں کر لو گل, اور وہ دیکھیں جہاں سے چلا ہوگا انہوں نے بھی تو کچھ کمایا ہے. میں کئی بار حیران ہوتا ہوں کہ یار یہ کس طریقے سے ان چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں. اس لیے میس پروڈکشن ہے وہاں پہ, چیزیں کروڑوں کی تعداد میں بنتی ہیں اور گورنمنٹ بجلی ان کو جو ہے وہ سستے داموں دیتی ہے. اسی وجہ سے چائنا جو ہے اس وقت سب کو پیچھے چھوڑ گیا, پوری دنیا کی لیڈنگ اکانومی بن گیا. انہوں نے اپنے لوگوں کو اوپر لے کے آئے ہیں, ہمارے پولیٹیکل لیڈرز تو صرف باتیں کرتے رہے ہیں, ہمیں اسٹوری ہی سناتے رہے ہیں کہ فلاں ملک میں یہ ہو گیا تو فلاں ملک میں یہ ہو گیا, اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ادھر بھی یہ ہو جائے گا. ہوا تو کچھ بھی نہیں ہے. البتہ اللہ کے فضل سے ان لوگوں نے بہت ترقی کی ہے, حقیقت بات ہے. آج سے 30 سال پہلے ان کے ساسے کیا تھے اور آج کیا ہیں وہ آپ دیکھ لیں. ملک نے ترقی نہیں کی ہے, ان لوگوں نے ضرور ترقی کی ہے. تو ٹیکنالوجی میں بھی اوپر جانا چاہیے, لیکن اخلاقی اقدار یہ پہلی چیز ہے. اور سیاسی استحکام, سیاسی استحکام بھی تو تبھی ہوگا جب آپ اخلاقی اقدار سکھائیں گے. یہ جو اس وقت سیاست کے اندر جتنی گندگی ہے وہ بیسک اخلاقی اقدار کی کمزوری کی وجہ سے ہی تو ہے. اگر ان کے اندر اخلاقی اقدار موجود ہوں تو اس طریقے سے یہ ایک دوسرے کے ساتھ بیہیو کر رہے ہوں. ہماری سیاست میں جتنی یہ بری چیزیں آئی ہیں, اور بیسک اخلاقی اقدار میں ہیومن ڈگنیٹی بھی ہے, کسی کا مال نہیں ہتھیانا, کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کرنا, جھوٹ نہیں بولنا. سر وہاں پہ پرائم منسٹر کا یا صدر کا جھوٹ ثابت ہو جائے تو وہ اپنی پوسٹ پہ نہیں رہ سکتا, یہاں پہ روزانہ جھوٹ بول کے بھی بچے رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ سب کچھ اخلاقی اقدار کی کمزوری ہے. اور ہمیں تو ویسے بھی زیادہ کانشیس ہونا چاہیے کہ ہم کتاب و سنت کے ماننے والے ہیں. ہم تو کہتے ہیں ہمارا ریلیجن ہمیں اخلاقیات سکھاتا ہے, اور سب سے برے اخلاقیات ہمارے ہیں. ہم یورپ اور امریکہ میں جاتے ہیں, ان کی رولز اور ریگولیشنز کی ایسی جناب ہم جو ہے وہ فالو کرتے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کو بھی رشک آتا ہے کہ یار یہ کتنے قانون پہ چلنے والے لوگ ہیں. اور وہی لوگ جب پاکستان ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں سگریٹ لگاتے ہیں تو ڈبی بھی وہیں پہ بھیج دیتے ہیں, ادھر ہی پھینک دیتے ہیں. ادھر آتے ہی ان کی اخلاقی اقدار بدل جاتے ہیں, ڈنڈے کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں. لیکن گورے کو آپ سب جہاں بھی لے جائیں, ویسے ان کچھ گورے نہیں تو آتاں پاکستانیوں نے خراب کر دیے ہیں, زیادہ تر یہی ہے کہ ان کے بچے بالکل انوسینٹ ہوتے ہیں اس طرح کے معاملات میں کہ یہ بھی کرنا ہوتا ہے, سوچ نہیں سکتے. آپ پتہ ہے جاپان میں انہوں نے 5 سال کے بچوں کو آزاد کر دیا ہے کہ وہ خود اسکول جائیں گے, بالکل آزاد ہے, وہاں کوئی چائلڈ ابیوز کا خطرہ نہیں ہے. لیکن ماشاءاللہ عاشقان رسول کے ملک میں, بزرگان دین کے ملک میں چائلڈ ابیوز کا خطرہ ہی لگا رہتا ہے, لوگ قانون کو فالو کرتے ہیں. باہر کے ملکوں میں اگر وہ گاڑی میں سفر کرتے ہیں تو کنڈکٹر نہیں ہوتا, اپنا کرایہ خود ایمانداری سے ڈالتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ نے دور اسٹیشن پہ جانا ہے تو آپ کرایہ جو ہے وہ کم ڈال دیں, نہیں, ان کو یہ پتہ ہی نہیں کہ یہ بھی کرنا ہوتا ہے. یہاں آپ دیکھ لیں کہ کیا کچھ کر جاتے ہیں, بلکہ یہ جا کے ان کو طریقے بتاتے ہیں. کئی ملٹی نیشنل پاکستان میں آئی ہیں, انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے نا, پورا پورا ٹیکس دے رہی ہے, تو یہاں کے وکیل ان کو, یہاں کے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ان کو طریقہ بتاتے ہیں کہ اس طریقے سے آپ ٹیکس بچائیں. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ تو میرے خود یعنی اتھینٹک ریسورسز سے مجھے یہ بات پتہ چلی. پاکستان میں آپ کو پتا ہے پاکستان ٹوبیکو کمپنی ہے, جی جی, یہ بنگلہ دیش میں بھی ہے, انڈیا میں بھی ہے, پاکستان میں بھی ہے, جہلم میں بھی اس کی برانچ ہے, جہلم میں اس کی برانچ ہے. جی جی, اب چونکہ یہ اس پہ آٹومیشن کے اوپر چلے گئے, اس طرح سے ملازم کئی کافی فارغ کیے ہیں, لیکن ابھی بھی لوگ ہیں. انہوں نے ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ یعنی اسی اعتبار سے بھرتی کیا اور اپنے کاغذوں کو سیدھا کرنے کے لیے, تو اس نے ان کو مشورہ دیا کہ اس طریقے سے آپ اپنا ٹیکس بچا سکتے ہیں. انہوں نے اس کو نوکری سے نکال دیا کہ تم ہمیں ٹیکس چوری بتا رہے ہو. ویری گڈ. اس کمپنی کا 8 سے 10-15 سال پہلے 1 کروڑ سے زیادہ روز کا ٹیکس تھا جو گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ دیتی تھی. ٹھیک ہے, میں اس وقت ان کے کاروبار کے اوپر ڈسکس نہیں کر رہا, ٹوبیکو کی انڈسٹری کے اوپر. اور آپ کے ملک میں ابھی یہ چینی اور آٹے کا بحران آپ کو بتا رہے کہ کیا ہو رہا ہے. 1 روپیہ اگر چینی مہنگی ہوتی ہے نا تو 1 ارب روپے کا پروفٹ ہو جاتا ہے چینی مافیا کو, 1 روپیہ مہنگا ہونے سے. وہ ملک جو گندم میں رچ ہے, اس کی گندم, وہ گندم یہاں پہ تھوڑی پڑی ہوئی ہے. اور مجھے حکومت پہ اتنا غصہ آتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم مہنگائی کو کنٹرول کریں گے اور غریب دکانداروں کو بیچ میں کر رہے ہیں. یار دکاندار بےچارہ کیسے چینی آپ کی 70 روپے خرید کے تو 65 روپے میں بیچے, تسی مامے دے پتر ہو دے کیسے بیچے؟ آپ اس مافیا کو پکڑتے نہیں ہیں. کیسے خالص دودھ دے دیا جائے آپ کو 80 روپے کلو میں,
آپ گھر بھینس رکھ کے دیکھ لیں تو 100 روپے سے مہنگی پڑتی ہے ایک کلو دودھ، تو بےچارے وہ کیا کریں گے؟ آپ ریٹ بھی جسٹیفائی کریں یا پھر آپ پھر پلک میں اس معاملات کو لے کے چلیں؟ اور پھر ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہمیں کہتے ہیں کہ جی جب اپوزیشن میں تھے تو کہتے تھے میں ایک ایک کو ٹانگوں گا، اور جب اب حکومت میں آئے تو کہتے ہیں مافیا ہے، اور جب کوئی لوگ پوچھتے ہیں بتائیں مافیا کون ہے تو نام بھی نہیں بتاتے، اس لیے نہیں بتاتے کہ وہ ان کے ساتھ ہیں، اگر ان کا نام لے دیں گے تو مافیا کہیں گے حضرت صاحب اسی کلہ تو نہیں کھادا، تھانوں بھی تو اسی پولیٹیکل، میں نہیں کہتا کہ ہمارے پرائم منسٹر نے ڈائریکٹ ان سے کھایا ہوگا لیکن پولیٹیکل کمپینز میں ان کو سپورٹ بھی تو کیا ہوا ہے، تو وہ جو تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں کہ پیٹ کھائے اور آنکھ شرمائے، اسی تو اکرام مسلم بھی کرتے ہیں، تو پھر حالانکہ وہ پازیٹیو کاز کے لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی بہانے آپ بات سن لیں، اور یہ سنت ہے بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے اپنی وفات کے وقت صحابہ کرام کو یہ بھی تلقین کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد جب لوگ یہاں آیا کریں گے تم نے ان کا اکرام کیا کرنا ہے، یہ اچھی بات ہے، مہمان کو کھانا کھلانا، بھوکے کو کھانا کھلانا، لیکن اس کے بعد اگر آپ بینیفٹس پھر ان سے ایسے لیں کہ پوری قوم تختہ مشق بن جائے تو پھر دیکھ لیں، ہماری ویڈیوز کے نیچے کئی لوگ کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں انجینئر صاحب یہ ویڈیوز چھوڑیں، پاکستان میں اسلامی نفاذ کے لیے کچھ کریں، اسلامی سزائیں، میں کیا کروں، میں پرائم منسٹر ہوں، ہم ترغیب ہی دلا سکتے ہیں نا، اور اسلامی سزائیں نافذ کرنا یہ تو سب کو پتہ ہے، اس وقت جو ہمارے آئین میں بھی سزائیں ہیں نا یہ بھی اگر دے دی جائیں نا تو دیکھ لیں کتنی تبدیلی آ جائے گی، ہمارے ریاستی اداروں نے، پولیٹیکل گورنمنٹس نے سالوں کے بعد یہ چیز لرن کی ہے، حالانکہ یورپین یونین نے ان پہ پابندی لگائی اقوام متحدہ کی طرف سے کہ سزائے موت ختم کی جائے، لیکن دہشت گردی رکتی نہیں تھی تو انہوں نے فوجی عدالتیں بنا کے جس طریقے سے وہ والا معاملہ شروع کیا دہشت گردوں کو پھانسی دینے والا، تو آپ دیکھیں دہشت گردی کنٹرول ہوگی، اور اب نہ چاہتے ہوئے بھی ان کو ماننا پڑا کہ یہ جو قتل کے بدلے قتل کی سزا ہے یہ ڈیٹرس کے لیے ہے، اس کے بغیر آپ امن لا ہی نہیں سکتے، تو سورۃ البقرہ کی بات آپ پہلے ہی مان جاتے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، بالکل صحیح ہے، قصاص ہی میں ہی زندگی چھپی ہوئی ہے انسانیت کی، اے عقل مندو، قتل کے مقدمے کی پیروی نہیں ہوگی تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا، پھر معاشرے میں قتل پھیلے گا، تو اعلانیہ سزائیں، سورۃ المائدہ میں آیا کہ سورہ نور کے اندر آیا کہ جب آپ سزا دیں گے تو مسلمانوں کا ایک گروہ اس کو ویٹ کرے گا، دیکھے گا ڈیٹرنس ہو تک، یہاں پہ کہتے ہیں جی وہ آپ دیکھ لیں آج کل وہ ایک قرارداد پیش ہوئی ہے تو اس پہ آپ دیکھ لیں لوگ کس طرح دل کا غبار باہر نکال رہے ہیں، کثرت رائے سے اپروو ہوئی ہے ہماری قومی اسمبلی سے قرارداد، اور میں آپ کو پہلے پریڈکٹ کر رہا ہوں یہ ہونا ہونا کچھ بھی نہیں ہے، یہ کہانی ہے، یہ کہانی کا جب اینڈ ہوگا نا پھر میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے بھی میری کرامت مان لینی ہے، میں نہیں چاہتا کہ ایسے ہو، ہیپی اینڈنگ ہونی چاہیے کہ واقعی اسٹیبلش ہو کہ جو چائلڈ ابیوز کے اوپر ان کا اعلانیہ پھانسی دی جائے، تو آپ کے کئی وزرا یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بڑی ظالمانہ سزائیں ہیں، یہ بات کر کے وہ بندہ مسلمان کوئی رہ جاتا ہے؟ اس کو یہ بھی بیسک نالج نہیں ہے کہ اسلامی سزائیں ہیں، ہاں گورا اس کو پڑھا دے نا تو پھر وہ مان لے گا، ٹھیک ہے، یہ ظالمانہ سزا، تو جس گورے کی وکالت کر کے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ظالمانہ سزائیں ہیں، اس نے تو پھانسی کی سزا بھی ختم کر دی ہوئی ہے، عمر قید میں بدل دی ہوئی ہے، تو اب یہ وزرا جرت کریں نا اور کہیں کہ فوجی عدالتوں میں جو دہشت گردوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں نا یہ ظالمانہ سزائیں ہیں، نالی ٹھوس ہو جان گے، بولو نا، ایک نمبر بولو نا، اس وقت تو سارے بڑھ چڑھ کے تو سائن کر رہے تھے اس جو ہے وہ ایکٹ کے اوپر، صرف پیپلز پارٹی نے مخالفت کی تھی لیکن وہ بھی مخالفت اس لیول کی نہیں انہوں نے کی کہ یہ پاس نہ ہو، تو یہ آپ نے کیا دو نمبری والا رول بنائے ہوئے، لیکن اس میں یہ بھی یاد رکھیے گا کہ بالکل کلین سویپ بھی نہیں معاملہ ہونا چاہیے، اگر کسی کو سزا ہوئی ہے اس کو اپیل کا حق بھی ہونا چاہیے، بعض اوقات لوگ اپنی ذاتی دشمنی نبھانے کی خاطر بھی کسی کے اوپر جھوٹا بلیم لگا سکتے ہیں، اس ایکٹ میں بھی یہ پاس ہوا تھا کہ ایسی سزائیں فوجی عدالتوں کی چیلنج ہو سکتی ہیں سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں، اور آپ کو پتہ ہے درجنوں سزائیں فوجی عدالتوں کی جو پھانسی کی تھیں وہ سپریم کورٹ نے سسپینڈ کر دی ہیں، ہائی کورٹ نے سسپینڈ کر دی ہیں شواہد نا کافی ہونے کی وجہ سے، ظاہر ہے جوڈیشری کا نظام تو پھر اسی طریقے سے چلتا ہے نا، آپ کہیں گے کہ نہیں یار میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اگر آپ پروف نہیں کر سکتے نا تو آپ سزا نہیں دے سکتے، چار بندے زنا کی سزا کے لیے چاہیے، تین کہتے ہیں نا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے
چوتھا کہتے ہیں مجھے آئیڈیا ہے, میں نے ایگزیکٹ اس پوزیشن میں نہیں دیکھا, تو ان تین کو کوڑے لگائے جائیں گے. اور وہ تین صحابی کیوں نہ ہو, حضرت عمر کے دور میں ایسا ہو گیا تھا, حالانکہ صحابی تو ایک بھی سچ بول رہا تھا, کیونکہ اسلام کہتا ہے پردہ ڈالا جائے, اور جب تک انشور نہ ہو آپ نے سزا کو اسٹیبلش نہیں کرنا. میں قطن اس حق میں نہیں ہوں کہ آپ حب الوطنی کے نام پہ یا عشق رسول کے نام کے اوپر ایکسٹرا جوڈیشل کسی کی کلنگ کرتے ہیں, قطن نہیں, ورنہ غریب لوگوں کا خون بھی پھر مارا جائے گا. لوگ تو لوگوں کے اوپر جھوٹے الزامات لگا دیتے ہیں, یہاں پہ کئی لوگوں نے اپنی ذاتی دشمنیاں نبھانے کی خاطر لوگوں کے اوپر دہشت گردی کے الزامات لگائے ہیں اور کوئی نہ کوئی لنک جوڑ دیا ہے, چاہے وہ دو سال بعد چھوٹ بھی گئے ہیں, وہ دو سال کی زندگی جو آپ نے اس سے چھینی ہے وہ کون واپس کرے گا؟ سر یورپ امریکہ میں چلے جائیں, کنفرم مجرم بھی ہوتا ہے نا, 20-20 سال تک وہ اکٹھے کرتے رہتے ہیں شواہد, پھر اس کو پکڑتے ہیں, گرفتار بھی نہیں کرنے دیتے. کیوں؟ وہاں پہ انویسٹیگیشن ایجنسیز الگ ہوتی ہیں. ہمارے ملک میں یہ ہے آپ ہی کھان والے آپ ہی کون والے, خود ہی ذبح کرنے والے خود ہی کھان والے. وہاں پہ یہ ہے کہ پولیس نے اگر آپ پہ مقدمہ بنایا نا تو انویسٹیگیشن پولیس نہیں کرے گی, ایک تھرڈ پارٹی کرے گی جو چیک کرے گی کہ واقعی انہوں نے یہ صحیح کیس بنایا ہے, یہ ایف آئی آر جھوٹی کاٹی ہے یا سچی. یہاں تو ایف آئی آر جھوٹی کاٹ دیتے ہیں لوگوں کے اوپر, ایسے ایسے بلیمز لگا دیتے ہیں. آپ کو تو آئیڈیا نہیں ہے, گاؤں ایریا میں آپ چلے جائیں تو جو گاؤں کے بڑے بڑے چودھری ہیں وہ غریب لوگوں کے ساتھ کیا استحصال کر رہے ہیں, وڈیرے کیا استحصال کر رہے ہیں سندھ کے اندر, سردار کیا استحصال کر رہے ہیں بلوچستان کے اندر, آپ سوچ نہیں سکتے. اسی لیے تو ہمارے جو فاٹا ضم ہوا ہے کے پی کے اندر, تو ان لوگوں نے یہی اسی لیے تو کہا تھا کہ بھائی ہمارا پاکستان کا عدالتی نظام یہاں پہ آئے تاکہ ہماری کوئی سنوائی ہو. وہاں تو وہ چار بزرگ بیٹھ کے فیصلہ کر دیتے ہیں, اچھا جی اس نے اس کے بچے کے ساتھ یہ کیا تم اس کی یہ بچی لے جاؤ, یہ انصاف کر رہے ہوتے ہیں, غیرت کے نام کے اوپر قتل کو انصاف کہہ رہے ہوتے ہیں. اور ماشاء اللہ داڑھیاں پکڑی ہیں ان کی, دیکھیں نمازیں دیکھیں, تسبیحیں ہاتھ میں ہوتی ہیں, دین سے صرف یہی چیزیں نہیں ہیں. اور کہتے ہیں جی بغیرتی ہے کہ ہم یہ نہ کریں, اسلام آپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ یہ غیرت کے نام کے اوپر یہ کرتے ہیں, تو کس کس چیز کا رونا رویا جائے. یہ اخلاقی گراوٹ ایز اے نیشن ہمارے اندر آ چکی بھی ہے, اور اس کے لیے ہر فورم سے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے, پریکٹیکلی آواز اٹھانے کی اور خود ایسا ہونے کی. کئی موٹیویشنل سپیکرز ہیں, کئی سیاستدان ہیں, بڑی میٹھی میٹھی باتیں آ کے کر رہے ہیں لیکن ان کی اپنی لائف کے اندر وہ چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی. یہی حال علماء کا بھی ہے, وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہوتی ہیں, اخلاق سے گرے ہوئے ہوتے ہیں, اور پھر اسی لیے پھر ان چیزوں کا اثر بھی نہیں ہوتا. لوگوں نے تو ان کو رول ماڈل بنانا ہے نا, تو لوگ جب پھر دیکھتے ہیں نا کہ اچھا یار ہمیں تو یہ کہہ رہے تھے خود تو یہ کر رہے ہیں, وہ پھر کہتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ کہنا جو ہے وہ سیاسی بیان ہوتا ہے اور کرنا اپنی مرضی سے ہی ہوتا ہے. آپ نے تو ٹھیک ہے کام چک کے رکھو, جس طرح لگے ہو لگے رہو, تو بڑا مشکل ہے گا. ٹھیک ہوگا جی, میرے خیال اس کو آپ کنکلوڈ کرتے ہیں, بقیہ سوالات آپ اگلی دفعہ کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی محو کر دے, ہمیں معاف کر دے, اور ہمیں کتاب السنت کی تعلیمات دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.